صلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قاف والقرآن المجید بل عجبوا ان جاءهم منذر منهم فقال الکافرون هذا شیء عجیب اذا متنا وکنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ربنا زدنا علما وهدى اللهم ربنا زدنا ايمانا وهدى وعلما نافعا وعملا صالحا ورزقا حلالا طيبا امين يا رب العالمين سورہ حجرات پر جس کا کہ درس ہمارے اس سلسلے وار درس کے ضمن میں مسجد دار السلام میں مکمل ہو چکا ہے قرآن مجید کے جو احزاب تلاوت ہیں یا تلاوت کی منزلیں ہیں ان میں سے چھٹی منزل ختم ہو جاتی ہے اور آخری اور ساتویں منزل کا آغاز سورہ قاف سے ہو رہا ہے. اسی طریقے سے جو ایک معنوی ترتیب ہے جس کا ذکر میں اس سے پہلے متعدد مرتبہ کر چکا ہوں اور ابھی اس کی مزید وضاحت کروں گا کہ مکی اور مدنی صورتوں کے بھی گروپس ہیں قرآن مجید میں جن کی تعداد سات ہی ہے. یہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ سورہ قاف سے چھٹا گروپ شروع ہو رہا ہے مکیات و مدنیات کے اعتبار سے بھی. یہ دو مقامات قرآن مجید میں ایسے ہیں کہ جن میں وہ احزاب تلاوت یا تلاوت کی منزلیں اور یہ جو گروپ ہیں مکی اور مدنی صورتوں کے یہ یکجا ہو جاتے ہیں متصل ہیں. میں ان دونوں کے ضمن میں تھوڑی سی وضاحت اس وقت کر دینا چاہتا ہوں اگرچہ اس کا ذکر پہلے بارہا ہوا ہے لیکن اس سلسلہ درس میں مجھے اندازہ ہے کہ بہت سے حضرات نئے شریک ہو رہے ہیں اور اب جب کہ ہم اس کی باضابطہ ریکارڈنگ کا آغاز کر رہے ہیں تو اس مرحلے پر مناسب ہے کہ اختصار کے ساتھ میں ان کا تذکرہ کر دوں. جہاں تک احزاب تلاوت یا تلاوت کی منزلوں کا تعلق ہے یہ تو بہت قدیم ہے. خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی متعدد احادیث میں احزاب کا ذکر ہے. حزب یہ سات حزب ہیں قرآن مجید کے. اہل عرب انہیں عام طور پر اسی نام سے جانتے ہیں. ہمارے ہاں زیادہ لفظ منزل جو ہے اس کے لیے وہ مستعمل ہے. سات منزلوں میں یا سات احزاب تلاوت میں قرآن مجید کا منقسم ہونا اصلاً اس بنیاد پر تھا
کہ ایک شخص اگر روزانہ ایک حزب کی تلاوت کر لے تو ہر ہفتے قرآن مجید ختم کر لے گا، اور یہ معمول تھا صحابہ کرام میں سے اکثر کا کہ وہ ہر ہفتے ایک قرآن ختم کرتے تھے۔ لہذا قرآن مجید کو 7 حصوں میں منقسم کیا گیا، اور یہ چونکہ صحابہ کے دور کی چیز ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے چلی آ رہی ہے، لہذا اس میں ایک عجیب حسن ہے اس کی ترتیب اور تقسیم میں۔ اس میں یہ نہیں کیا گیا ہے کہ 7 حصے بالکل مساوی کر دیے جائیں، اگر ہم کرتے تو شاید ایسا ہی کرتے، لیکن یہ کہ اس میں یہ ہوتا کہ سورتیں ٹوٹ جاتی، سورتوں کی فصیلیں شکستہ ہو جاتی، لہذا بالکل مساوی کرنے کی بجائے سورتوں کو پورے پورے ایک گروپ میں رکھا گیا ہے، چاہے اس میں کچھ کمی بیشی ہو گئی ہے، کوئی حزب قدرے بڑا ہے اور کوئی حزب قدرے چھوٹا ہے۔ لیکن جو حسن ترتیب میں عرض کر رہا ہوں وہ اس پہلو سے ہے کہ پہلے حزب میں سورہ فاتحہ کو تو آپ یوں سمجھیے کہ پورے قرآن مجید کا وہ مقدمہ ہے، ہماری نماز کا جزو لازم ہے، اگر اس کو علیحدہ رکھ دیں تو پہلا حزب جو ہے وہ سورہ فاتحہ سے سورہ نساء تک ہے، اور سورہ فاتحہ کو شمار نہ کریں تو 3 سورتیں بنتی ہیں، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، سورہ نساء۔ دوسرے احزاب میں 5 سورتیں ہیں، اب آپ دیکھیں گے کہ 3, 5, 7, 9, 11, 13 یہ تعداد بنے گی سورتوں کی، بالکل جیسے کہ ایک سیڑھی ہو اور وہ بڑی ترتیب کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہو۔ دوسرے حزب میں 5 سورتیں ہیں سورہ مائدہ سے سورہ توبہ تک، تیسرے حزب میں 7 سورتیں ہیں سورہ یونس سے سورہ نحل تک، چوتھے حزب میں 9 سورتیں ہیں سورہ بنی اسرائیل سے سورۃ الفرقان تک، پانچویں حزب میں 11 سورتیں ہیں سورہ شعراء سے سورہ یاسین تک، چھٹے حزب میں 13 سورتیں ہیں سورہ صافات سے سورہ حجرات تک، آخری جو 7واں حزب ہے اسے حزب مفصل کہا جاتا ہے، اس میں سورتوں کی تعداد جو ہے وہ 65 ہے، ویسے اس میں بھی 13 کو اگر 5 سے ضرب دیں گے تو وہ 65 بن جائے گا، ایک حسن ترتیب جو ہے عدد کے اعتبار سے اس میں بھی موجود ہے۔ ان کے ساتھ سورہ فاتحہ کو شامل کر لیجئے تو یہ کل سورتیں 114 ہیں، اور یہ 7 احزاب ہیں یا 7 منزلیں ہیں قرآن مجید کی۔ اب اس کے ساتھ ساتھ جیسا کہ میں نے عرض کیا، یہ تو قدیم چیز ہے، سب کے نزدیک متفق علیہ ہے، آپ کو ہر قرآن میں یہ چیزیں جو ہیں ان کی نشاندہی ملے گی، دور صحابہ سے ان کا ذکر ہمیں ملتا ہے۔ البتہ ایک اور تقسیم جو ہے قرآن مجید میں وہ معنوی اعتبار سے، اور اس تقسیم کی طرف سب سے پہلے جو اشارہ ملتا ہے وہ مولانا فراہی رحمت اللہ علیہ کے ہاں، اور اس کو جو آگے بڑھایا ہے وہ مولانا امین حسن اصلاحی صاحب نے بڑھایا ہے، لہذا یہ جو تقسیم ہے وہ ہمیں قدیم تفاسیر میں یا ہمارے مفسرین یا جو بھی ہمارے ائمہ دین ہیں ان کے ہاں کہیں اس کا ذکر نہیں ملے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ قرآن مجید کے ایک مرتب اور منظم کلام ہونے کا اگرچہ ہمارے اسلاف میں بھی ذکر تو ملتا ہے، لیکن اس کی جس قدر اہمیت مولانا فراہی نے اس دور میں آ کر بیان کی ہے، اتنی اہمیت کے ساتھ اس پر توجہ جو ہے مرتکز نہیں ہوئی، لہذا یہ اس دور کی ایک نئی چیز ہے۔ اس میں اصولاً یہ بات جان لیجئے کہ اس پر اپرانا نہیں چاہیے کہ چونکہ یہ اسلاف میں نہیں ہے لہذا یہ کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ جو قابل التفات ہو یا قابل توجہ ہو، اس لیے کہ قرآن مجید کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہمیں فرامین ملتے ہیں، فرمودات، ان میں یہ اشارہ موجود ہے کہ یہ کتاب وہ ہے کہ جس کے عجائب کبھی ختم نہیں ہوں گے، لا تنقضی عجائبہ ولا یشبع منہ العلماء، اہل علم کبھی اس سے سیر نہ ہو سکیں گے، ولا یخلق عن کثرت الرد، اور بار بار کی تکرار سے اور اس کے بار بار کے اعادے سے پڑھنے سے اس سے انسان جو ہے اکتائے گا نہیں۔ تو جو پہلا جملہ اس میں ہے کہ لا تنقضی عجائبہ، اس کے عجائب کبھی ختم نہیں ہوں گے، تو اس سے اشارہ ملتا ہے کہ اس پر غور کرنے والے غور کرتے رہیں گے اور مختلف ادوار میں نئی نئی باتیں جو ہے سامنے آتی رہیں گی، اس بات پر غور کرنا چاہیے کہ وہ وزنی ہے یا نہیں، باقی صرف اس وجہ سے کہ چونکہ ہمیں اسلاف میں اس کا تذکرہ نہیں ملتا اس کو رد نہیں کرنا چاہیے۔ میں اصلاً اس تقسیم کا میں قائل ہوں، اور قرآن مجید پر غور و فکر کرنے میں یقیناً اس تقسیم سے بڑی مدد ملتی ہے، البتہ یہ کہ جہاں تک میں نے اس تقسیم کو اصولاً تسلیم کیا ہے وہ میں نے عرض کر دیا، اور یقیناً یہ مولانا امین حسن اصلاحی صاحب کا ایک احسان ہے کہ انہوں نے اس چیز کی طرف توجہ منعطف کرائی ہے،
लेकिन यहाँ मैं एक बात रिकॉर्ड पर ले आना चाहता हूँ कि मौलाना इस्लाही साहब ने इसके लिए जहाँ कुछ अकली दलाइल दिए हैं, वहाँ एक दलील कुरान मजीद की सूरह हिजर की एक आयत से भी अखज़ की है, वलकद आतैना का सबअम मिनल मसानी वल कुरान अल अज़ीम, हमने ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको सात दिए हैं दोहराई जाने वाली या सात जोड़े अता फरमाए हैं। उन्होंने इससे ये इस्तिंबात किया है कि ये सात जोड़े हैं कि जिनका जिक्र हो रहा है, और वो वही हैं जो सात मक्कियात व मदनियात, जोड़े इसलिए कि हर ग्रुप में एक या एक से ज़ायद मक्की सूरतें हैं और फिर एक या एक से ज़ायद मदनी सूरतें हैं, तो मक्की और मदनी का जोड़ा बन गया। तो ये सात जोड़े जो हैं कुरान मजीद में हमें मिलते हैं मक्कियात व मदनियात के, तो दर हकीकत इसकी तरफ है जो सूरह हिजर की वो आयत इशारा कर रही है। मैं इस बात को गलत समझता हूँ और उसके लिए जो दलाइल है वो ये है कि अव्वलन वो आया मुबारका सूरह हिजर की है जो इब्तदाई मक्की सूरतों में से है। जाहिर बात है कि जब ये आयत नाजिल हुई उस वक्त पूरा कुरान मौजूद ही नहीं था, तो इस आयत का क्या मफहूम सहाबा किराम ने समझा होगा, और ये बात बिल्कुल हमारे लिए काबिल तस्लीम नहीं है कि जब कुरान नाजिल हुआ हो उसके मफहूम को सहाबा किराम न समझ पाए हों और बाद में वो मफहूम जो है सामने आया हो, जबकि उसमें कोई चीज भी नुदरत वाली नहीं है। सबअ मिनल मसानी ये कोई साइंटिफिक फिनोमिनन नहीं है कि जिसकी तरफ बाद में इल्मी तरक्की ही से इंसान पहुंचे, बल्कि ये कि ये तो वो चीज़ है कि जो उसका मफहूम अगर ये होता तो यकीनन सहाबा किराम को के इल्म में होता और हुजूर उसकी तरफ इशारा फरमाते। लेकिन इसके साथ साथ एक मुस्बत दलील भी है और वो ये है कि एक मरफू और सही हदीस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबअ मिनल मसानी का मिसदाक सूरह फातिहा को करार दिया है। हजरत उबै इब्ने काब एक अंसारी सहाबी है रजी अल्लाह ताला अन्हु, जिन्हें खास शगफ था तफसीर कुरान से, हुजूर ने उनके लिए अल्फाज भी इस्तेमाल किए हैं कि अकराउहुम उबै इब्ने काब, के सहाबा किराम में कुरान मजीद के सबसे बड़े कारी, और इस एतबार से कि उस जमाने में कारी महज किरात करने वालों को नहीं समझा जाता था बल्कि आलिम लोग होते थे, तो गोया के सबसे बड़े आलिम हुजूर के इस फरमान की रूह से हजरत उबै इब्ने काब है। मरफू हदीस में यह जिक्र है कि हुजूर ने एक मरतबा हजरत उबै इब्ने काब से खिताब करके फरमाया कि उबै क्या मैं तुम्हें वो सूरत सुनाऊं, उसकी तलकीन करूं जिसकी मिसल जिसकी नजीर न तौरात में नाजिल की गई न इंजील में न खुद कुरान में। तो वो हैरान हुए, उन्होंने कहा कि अल्लाह व रसूल आलम, अल्लाह और उसका रसूल ही बेहतर जानते हैं। तो फिर हुजूर ने फरमाया कैफ तकरो फिस सलाह, जरा बताओ तो सही तुम नमाज में क्या पढ़ते हो। अब उन्होंने सूरह फातिहा पढ़नी शुरू की, जब वो खत्म किया उन्होंने सूरह फातिहा को, तो हुजूर ने फरमाया हिया सबुल मसानी, ये है वो सात दोहराई जाने वाली आयात, वही अल कुरानुल हकीम, और यही है वो कुरान अजीम जिसका उस आयत में जिक्र है कि वलकद आतैना का सबअ मिनल मसानी वल कुरान अल अजीम। अब इस पर उम्मत का इजमा रहा है असलाफ का कि सबअ मिनल मसानी सूरह फातिहा है, इसी से उसकी सात आयतें मुत्तफक अलैह मानी गई हैं। अगरचे एक इख्तलाफ है कि सूरह फातिहा का जुज माना जाए आयत बिस्मिल्लाह को या ना माना जाए, ये इख्तलाफ मौजूद है हमारे कुर्रा के माबेन कि आया आयत बिस्मिल्लाह सूरह फातिहा का जुज है या नहीं है। यही वजह है कि बाज़ अहले हदीस मसलक के हजरात को आपने देखा होगा कि वो नमाज में आयत बिस्मिल्लाह भी सूरह फातिहा से बिलजहर उसकी तिलावत करते हैं, अगरचे अहनाफ जो है उसे वो खुफिया तौर पर पढ़ते हैं और तिलावत जो है जहरी उसका आगाज होता है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से। ये असल में इसी इख्तलाफ पर मबनी है कि आया आयत बिस्मिल्लाह सूरह फातिहा का जुज है या नहीं है। आयत तो वो है कुरान की, लेकिन सूरह फातिहा में शुमार की जाएगी या नहीं। लेकिन जो लोग उसको आयत गिनते हैं वो फिर आखिरी दो आयात को एक आयत मानते हैं, सिरातल लजीन अनमत अलैहिम गैरिल मग़दूब अलैहिम वलद्दाल्लीन, इसको एक मानकर तादाद वो भी साथ ही बनाते हैं, और जिन हजरात के नजदीक ये उसमें शुमार नहीं की जाएगी आयत बिस्मिल्लाह, वो उसको दो आयतें मानते हैं कि सिरातल लजीन अनमत अलैहिम यह आयत नंबर 6 है और गैरिल मग़दूब अलैहिम वलद्दाल्लीन यह आयत नंबर 7 है। तो गोया के सात आयात सूरह फातिहा की ये मुत्तफ़क़ अलैह और इसी हदीस पर दर हकीकत उसका दारो मदार है। इसलिए इन दोनों दलाइल की बुनियाद पर मैं उस दलील को तो सही नहीं समझता, अलबत्ता ये कि अपनी जगह एक बात सही है और उस बात की सेहत को हम जो भी कुरान मजीद पर तदब्बुर का उसलूब है उसकी रोशनी में हम यानी काबिल कबूल भी पाते हैं
اور تدبر قرآن کے ضمن میں مفید بھی سمجھتے ہیں۔ البتہ اس ضمن کی ایک بات اور ہے کہ مولانا اصلاحی صاحب کے نزدیک قرآن مجید کی اکثر صورتیں جوڑوں کی شکل میں ہیں، اس کے لیے بھی انہوں نے اسے استدلال تو نہیں کہنا چاہیے، استشہاد کہنا چاہیے کہ وَمِن كُلِّ شَئِن خَلَقْنَا زَوْجَيْن، یہ اللہ تعالیٰ نے قاعدہ کلیہ بیان کیا ہے کہ ہم نے تمام چیزیں جو بنائی ہیں وہ جوڑے جوڑے بنائی ہیں۔ تو اس میں گویا کہ یہ ایسا ایک مستقل اصول ہے کہ قرآن مجید کی صورتوں پر بھی اس کا انطباق ہوتا ہے۔ بہرحال اس میں البتہ وہ بھی تسلیم کرتے ہیں کہ بعض صورتیں مستثنا ہیں، مثلا سورہ حجرات جو ابھی ہم نے ختم کی تھی یہ مستثنا ہے کہ سورہ محمد اور سورہ فتح یہ تو مل کر جوڑا بنتی ہیں لیکن سورہ حجرات کا کوئی جوڑا نہیں ہے۔ تو مستثنیات جو ہیں وہ مولانا اصلاحی صاحب بھی تسلیم کرتے ہیں، لیکن جو حضرات تدبر قرآن کا مطالعہ کرتے ہیں، اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ ہمارے اس حلقے میں اس کتاب کا مطالعہ جو ہے وہ عام طور پر ساتھی کرتے ہیں اور اس کو ہم نے ہی شروع میں شائع بھی کیا اور اس کو پروموٹ بھی کیا ہے، تو ان سے میں خاص طور پر یہ عرض کروں گا کہ میرا جہاں تک جوڑوں کی تعیین کا تعلق ہے اس میں مولانا اصلاحی صاحب سے شدید اختلاف ہے۔ یہ ہے کہ اکثر صورتیں تو جوڑوں کی شکل میں ہیں لیکن استثناءات ان سے زائد ہیں جتنی کہ اصلاحی صاحب مانتے ہیں۔ میرے نزدیک سورہ یاسین بھی مستثنا ہے، وہ بالکل منفرد مزاج کی صورت ہے۔ اسی طرح یہ سورہ قاف بھی مستثنا ہے، اس کا کوئی جوڑا نہیں ہے۔ یہ سات مکی صورتیں اب آ رہی ہیں، ان میں سے یہ منفرد ہے، اس کے بعد دو دو کے جوڑے ہیں، سورہ زاریات اور سورہ طور، پھر سورہ قمر اور سورہ نجم، پھر سورہ رحمان اور سورہ واقعہ۔ ان کے مضامین پر جو غور کیا جائے گا تو واقعتاً وہ جوڑوں کی شکل میں ہیں، لیکن یہ کہ سورہ قاف بھی منفرد ہے اس کا کوئی جوڑا نہیں۔ اسی طریقے سے سورہ یاسین بھی منفرد ہے، جب ہم اس مقام پر تھے تو میں نے اس کی بھی وضاحت کی تھی کہ حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم اسے قلب القرآن قرار دیا ہے، اور جیسے قلب بھی تنہا ہی ہے، ہمارے جسم کے اعضاء بہت سے ہیں اہم جو دو دو کے جوڑوں کی شکل میں، دو آنکھیں ہیں، ناکیں بھی یہ دو بن جاتی ہیں، کان دو ہیں، دماغ کے بھی دو تقریباً مساوی حصے بنتے ہیں، پھیپھڑے دو ہیں، گردے دو ہیں، لیکن یہ ہے کہ اعضاء رئیسہ میں سے قلب وہ ہے جو اکیلا ہے، اور پھر یہ کہ وہ جسم کے بالکل درمیان میں نہیں ہے، ایک طرف ہے۔ اسی طرح سورہ یاسین بالکل وسط میں نہیں ہے، وہ دھڑکتے ہوئے دل کے مانند بھی ہے اس کے اسلوب کو اگر دیکھا جائے، اور دوسرے یہ کہ وہ بھی وسط سے ذرا ہٹ کر ہے اور وہ تنہا ہے، اس کا کوئی جوڑا نہیں۔ بہرحال اس میں یہ کہ تفصیلی تعیین جو ہے کہ کون کون سی صورتیں جوڑے بنتی ہیں، اس میں اختلاف ہے۔ البتہ جہاں تک ان کی یہ آبزرویشن ہے اور ان کا یہ مشاہدہ ہے کہ قرآن مجید کی اکثر صورتیں جوڑوں کی شکل میں ہیں، تو اسے بھی میں تسلیم کرتا ہوں۔ بہرحال اب آئیے کہ جو مکیات اور مدنیات کے جو گروپ بنتے ہیں وہ سات کون کون سے ہیں۔ پہلے گروپ میں مکی صورت ہے سورہ فاتحہ، چھوٹی سی ہے، حجم کے اعتبار سے چھوٹی ہے، معنی کے اعتبار سے بہت بڑی ہے، ام القرآن ہے، اساس القرآن ہے۔ اس کے ساتھ مدنی صورتیں چار ہیں، بقرہ، نساء، آل عمران، نساء اور مائدہ۔ دوسرے گروپ میں دو صورتیں مکی ہیں، انعام اور اعراف، دو مدنی ہیں، انفال اور توبہ۔ تیسرے گروپ میں 14 صورتیں مکی ہیں، سورہ یونس سے سورہ مومنون تک، اور مدنی صورت صرف ایک ہے، سورہ نور۔ چوتھے گروپ میں سورۃ الفرقان تا سورہ الف لام میم سجدہ، جسے سورہ سجدہ بھی کہتے ہیں، یہ 8 صورتیں مکی ہیں، اور سورہ احزاب تنہا ہے، وہ صورت مدنی ہے۔ پانچویں گروپ میں سورہ سبا سے سورہ احقاف تک، یہ 13 صورتیں بنتی ہیں، یہ مکی ہے، سورہ محمد، سورہ فتح، سورہ حجرات صلی اللہ علیہ وسلم، یہ 3 مدنی ہیں۔ چھٹے گروپ میں سورہ قاف، جہاں سے اب ہم شروع کریں گے، یہاں سے سورہ واقعہ تک 7 صورتیں مکی ہیں، اور اس کے بعد شروع ہو جائے گا سورہ حدید سے مسبحات کا سلسلہ سورہ تحریم تک، یہ 10 صورتیں مدنی ہیں۔ آخری گروپ جو ہے اس میں، جیسے پہلے گروپ میں مکی صورت صرف ایک، اسی طریقے سے آخری گروپ میں مدنی صورتیں متفق علیہ تو صرف دو ہیں، معوذتین، اور باقی جو ہیں ایک دو صورتوں کے بارے میں اختلاف ہے۔ باقی تقریباً آخری دو پارے جو ہیں سورہ ملک سے لے کر سورہ اخلاص تک، یہ تقریباً پوری کی پوری جو ہے یہ مکی صورتیں ہیں۔ اس طریقے پر یہ 7 گروپ بنتے ہیں مکیات اور مدنیات کے، اور وہ 7 گروپ ہیں احزاب تلاوت۔ میں نے عرض کیا تھا کہ دو مقامات پر آ کر یہ متصل ہو جاتے ہیں،
پہلے دو حزب اور پہلے دو گروپ یہ سورہ توبہ پر آ کر ختم ہو جاتے ہیں. اگرچہ حزب جو ہے وہ مختلف ہے، حزب ختم ہو جائے گا سورہ نساء پر اور مائدہ سے شروع ہو جائے گا دوسرا، اور گروپ جو ہے پہلا ختم ہوگا سورہ مائدہ پر اور دوسرا شروع ہوگا سورہ انعام پر، لیکن آ کر یکجا ہو گئے ہیں سورہ توبہ کے خاتمے پر، یا یوں کہیے کہ سورہ یونس جہاں سے شروع ہوا وہاں سے تیسرا حزب بھی شروع ہو گیا اور تیسرا گروپ مکیات و مدنیات کا بھی. اسی طرح کا ایک مقام اتصال یہ ہے، لیکن یہاں ایک فرق ہے، یہاں جو گروپ ہے وہ دو آ جائیں گے سورہ قاف سے اور آخر تک سورۃ الناس تک، ایک گروپ سورہ قاف سے سورہ تحریم تک اور دوسرا گروپ جو ہے سورہ ملک سے سورۃ الناس تک. البتہ جہاں تک حزب یا منزل کا تعلق ہے یہ ایک ہے سورہ قاف سے سورۃ الناس تک. ایک بات میں نے ان احزاب کے بارے میں بارہا عرض کی ہے اور اس کو بھی، چونکہ اب ہم ایک نیا حزب شروع کر رہے ہیں نیا گروپ، تو اس کو سمجھ لیجئے کہ جہاں تک مکی صورتوں کا تعلق ہے، چونکہ پہلے گروپ میں صرف سورہ فاتحہ ہے اور وہ میں نے عرض کیا پورے قرآن مجید کا دیباچہ اور مقدمہ ہے، تو گویا کہ مکی صورتوں کے چھ گروپ بنتے ہیں قرآن میں، جو کہ یعنی حجم کے لحاظ سے قابل لحاظ ہے. ان مکی صورتوں میں جہاں تک ایمانیات ثلاثہ کا تعلق ہے، توحید، معاد، رسالت، یہ تو ہر مکی صورت کا مضمون ہے، سوائے اس کے کہ بالکل ہی کوئی چھوٹی صورت ہو سورہ اخلاص، اس میں صرف توحید کا ذکر ہے، نماز کا ذکر ہے، رسالت کا ذکر ہے. لیکن یہ کہ ان چھوٹی صورتوں کو چھوڑ دیجئے تو تمام مکی صورتوں میں لازماً ایمان کی بحث اہم ترین بحث ہے، توحید کی بحث، معاد اور آخرت کی بحث، اور رسالت اور نبوت کی بحث. تو کوئی مکی صورت جو ذرا سائزیبل ہو، نہیں ہو سکتا کہ اس میں تینوں مضامین نہ ہو. البتہ اب ان میں دو دو کے جوڑے بن جاتے ہیں، پہلے دو گروپس کی جو صورتیں ہیں ان میں عمود بنتا ہے اصلاً رسالت، رسالت ان کا مرکزی مضمون ہے، توحید اور آخرت کا ذکر طبعاً آئے گا، اصل جو عمود ہے وہ رسالت ہے. اس کے بعد کے جو دو گروپ ہیں اس کا اصل عمود توحید ہے، اس میں رسالت اور آخرت کا ذکر طبعاً آئے گا. اور یہ جو دو گروپ آخری ہیں سورہ قاف سے چل کر اور سورۃ الناس تک، اس میں جو اصل مضمون ہے وہ انذار آخرت یا معاد، یہ انذار کے گروپ ہیں دونوں کے دونوں. ان میں سب سے زیادہ زور جو ہے آخرت کے ذکر پر، وقوع قیامت پر، جنت و دوزخ کے احوال پر، شدائد جو ہیں قیامت کے عد کے، اس کا ذکر جو ہے سب سے کثرت سے ہے. تو ابتدائی دو گروپ ان میں اصل عمود ہے رسالت کا مضمون، درمیانی دو گروپ اس میں اصل عمود ہے توحید کا مضمون، اور آخری دو گروپ جو یہاں سے اب شروع ہو رہے ہیں ان میں جو مکی صورتیں ہیں ان میں اصل عمود جو ہے وہ قیامت اور آخرت اور معاد کا مضمون ہے، اور گویا کہ یہ انذار آخرت ان کا اصل جو مین تھیم ہے، سینٹرل آئیڈیا ہے، وہ ہے آخرت کی خبر دینا اور اس سے خبردار کرنا. میں یہ سمجھتا ہوں ان میں ایک چیز اور نوٹ کر لیں، تو یہ اصل میں قرآن مجید کے ساتھ ایک دلچسپی پیدا کرنے کے لیے یہ امور اہم ہیں، اور یقیناً یہ نقشہ اگر ذہن میں جمع ہوا ہو تو ایک انسان اگر تدبر کرتا ہے، غور کرتا ہے، تو اس کو پھر نئی نئی باتیں جو ہیں وہ ملتی ہیں، اور اس سے ایک انشراح جو ہے اور بصیرت باطنی انسان کو حاصل ہوتی ہے. اس میں ایک بات اور صرف یہ سٹیٹسٹکس کے اعتبار سے ہے، اعداد و شمار کے اعتبار سے، پہلا گروپ اور آخری گروپ یہ ایک دوسرے کی بالکل ضد ہے، اس معنی میں کہ پہلے گروپ میں صرف سورہ فاتحہ ہے مکی، سات آیتیں، اور مدنیات طویل ترین سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، سورہ نساء، سورہ مائدہ، تقریباً آپ کو معلوم ہے 6.25 پارے. آخری گروپ میں یہ ریشو پروپورشن جو ہے کانورس ہو گئی کہ تمام جو ہے وہ مکیات ہیں سورہ ملک سے لے کر سورہ اخلاص تک، الا یہ کہ بعض کے بارے میں اختلاف ہے، وہ جب ہم وہاں پہنچیں گے اس پر بحث کریں گے. مدنی صورتیں جو ہیں متفق علیہ وہ صرف دو ہیں، اور وہ معوضتین ہیں. تو معلوم ہوا کہ اس میں مکی نہ ہونے کے برابر حجم کے اعتبار سے، اس میں مدنی نہ ہونے کے برابر حجم کے اعتبار سے، معنوی پہلو سے میں یہ عرض نہیں کر رہا، یہ حجم کے اعتبار سے. دوسرے یہ کہ ادھر سے جو دوسرا بنتا ہے اور آخر سے جو دوسرا بنتا ہے، یعنی دوسرا اور چھٹا گروپ، اس میں ایک توازن دیکھیں گے آپ. دو صورتیں وہاں مکیات ہیں سورہ انعام و آراف، دو مدنیات ہیں انفال اور توبہ، بالکل متوازن. اسی طریقے سے یہ چھٹا گروپ جو ہے جس کا ہم آغاز کر رہے ہیں، اس میں 7 صورتیں ہیں مکیات اور 10 صورتیں ہیں مدنیات، یہ بھی تقریباً یعنی متوازن ہے، اس لیے کہ وہ بھی لگ بھگ 1.25 پارا بنتا ہے اور یہ بھی لگ بھگ 1.25 پارا بنتا ہے، تقریباً 1 پارا 1.25 پارا حجم جو ہے ان کا برابر ہے.
البتہ درمیان میں جو اب رہ گئے تین گروپ ان میں آپ یہ دیکھیں گے کہ جو تیسرا گروپ ہے اس میں تو تقریباً 7 پارے جو ہیں وہ مکیات پر مشتمل ہیں، صرف ایک سورۃ النور بعد میں آتی ہے، اسی طریقے سے آگے بھی، لیکن بہرحال پہلے اور آخر میں عکسی نسبت اور دوسرے اور چھٹے کے مابین ایک توازن کا کی مشابہت، یہ بھی ایک دلچسپ صورت ہے قرآن مجید کی صورتوں کی اس ترتیب میں جو سامنے آتی ہے. اب ہم اس سورہ مبارکہ کا مطالعہ جو ہے شروع کر رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے حرف قاف آتا ہے جو حروف مقطعات میں سے، چونکہ اس کے ضمن میں بھی میں نے متعدد مرتبہ بعض باتیں بیان کی ہیں اور وہ مختلف دروس میں شاید ریکارڈ بھی ہوئی ہوں، لیکن اب چونکہ ہم بڑے اس اہتمام کے ساتھ اس سلسلے کا آغاز کر رہے ہیں تو حروف مقطعات کے بارے میں بھی چند باتیں آج میں اثر نو گنوا دینا چاہتا ہوں، تفصیل میں جانے کا وقت نہیں ہے. پہلی بات، یہ چند باتیں جو میں گنوا رہا ہوں یہ بھی اعداد و شمار کی نوعیت کی ہیں، سٹیٹسٹکس. آپ کو معلوم ہے کہ سٹیٹسٹیکل ڈیٹا اگر نگاہوں کے سامنے رہے تو کبھی اچانک کوئی بات ذہن میں آ جاتی ہے، لہذا اگرچہ اس وقت اس کی کوئی معنوی اہمیت نہیں ہے جو میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں، لیکن یہ کہ یہ اعداد و شمار دلچسپی کا موجب بھی ہیں اور کسی وقت اچانک ہو سکتا ہے کسی غور کرنے والے کو اس کے حوالے سے کسی نئی بات کی طرف جو ہے رہنمائی مل جائے. دیکھیے، عربی زبان کے حروف 29 ہیں یا 28، اس میں اختلاف ہے. جو حضرات الف کو علیحدہ مانتے ہیں، حمزہ کو علیحدہ مانتے ہیں، وہ 29 گنیں گے، اور جو حضرات الف اور حمزہ کو ایک ہی مانتے ہیں، الف پر زبر، زیر، پیش یا جزم ہو تو اس کو حمزہ کہتے ہیں عربی میں، وہ الف نہیں ہوتا. الف وہ ہے جس پر نہ زبر ہو، نہ زیر ہو، نہ پیش ہو، نہ جزم ہو، جیسے کہ بے الف با. اب الف پہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ بے کے ساتھ گویا کہ فتح جسے کہتے ہیں نا، زبر، زبر کو کھینچ دیا گیا ہے. بے زبر با، بے کھڑا زبر با اور بے الف با، اس میں کوئی فرق نہیں ہے. تو کھڑا زبر ہو تب بھی وہی، الف لگا دیا جائے تب بھی وہی، تو گویا کہ یہ دو زبروں کے مساوی ہوتا ہے، اسے الف کہتے ہیں، اس پر کوئی حرکت نہیں آئے گی. اگر با پڑھیں گے آپ، بے پر زبر، الف پر زبر، تو اب یہ الف لکھا گیا ہے، الف یہ حمزہ ہے، یہ الف نہیں ہے. تو حمزہ میں اور الف میں یہ فرق بڑا بنیادی ہے اور اس کو ذہن نشین کرنا چاہیے قرآن مجید کے ہر پڑھنے والے کو. تو اگر تو ان کو علیحدہ علیحدہ شمار کیا جائے گا تو 29 حروف ہیں، الفابیٹس، اور اگر ان کو ایک شمار کیا جائے تو 28 ہے. اب اس کے حوالے سے دلچسپ بات یہ نوٹ کیجئے کہ 114 صورتوں میں سے 29 صورتیں وہ ہیں کہ جن کے آغاز میں حروف مقطعات آئے ہیں، یعنی اس تعداد کے ساتھ ایک نسبت قائم ہوئی، اور 14 حروف وہ ہیں جو استعمال ہوئے ہیں، تمام حروف نہیں آئے، 14 حروف مستعمل ہوئے، نصف، اور جو ٹوٹل صورتیں ہیں کہ جن میں ان کا استعمال ہوا وہ 29 ہیں. اور میرا ذہن منتقل ہوا ہے، آپ کو بھی شاید یاد آیا ہو کہ جب یہ ٹی وی سے میرا ابتدائی تعلق جو تھا وہ شروع ہی ہوا تھا ابھی، تو 2 سال تو ایک پروگرام چلا تھا الکتاب رمضان مبارک میں، ہر پارے کے حساب سے کچھ تھوڑا بہت بیان. 3rd سال الف لام میم سیریز چلی تھی، 29 دنوں میں قرآن مجید کی انہی صورتوں کے بارے میں میں نے کچھ عرض کیا تھا کہ جن میں حروف مقطعات سے آغاز ہوا ہے. تو یہ در حقیقت الف لام میم سیریز ٹیلی ویژن کی، اب یہ تمام چیزیں انہی کے قبضے میں ہیں، ہماری تو ان تک دسترس نہیں ہے. اگر وہ لوگ اس کو پسند کریں، عام کریں، تو وہ لوگوں کی دلچسپی کا اور یقیناً ایک افادیت کی حامل چیزیں. تیسری بات یہ نوٹ کیجئے کہ یہ جو تختی ہے الف با تا سے لے کر یا تک، عجیب بات یہ ہے کہ اس کے ابتدائی حروف میں سے بہت کم آئے ہیں حروف مقطعات کے طور پر، اور جو آخری حصہ ہے اس میں سے اکثر آئے ہیں، اور یہ کہ درمیانی حصے میں وہ حروف ہیں کہ جن میں ایک ایک حرف جو ہے نقطے کے ساتھ ہے، ایک ایک بغیر نقطے کے، را بغیر نقطے کے، زا نقطے کے ساتھ، سین بغیر نقطے کے، شین نقطے کے ساتھ، صاد بغیر نقطے کے، غاد نقطے کے ساتھ، اور طا بغیر نقطے کے، غا یہ نقطے کے ساتھ، عین بغیر نقطے کے، اور غین نقطے کے ساتھ. ان میں آپ یہ دیکھیں گے کہ جو منقوط حروف ہیں وہ نہیں لیے گئے، جو بغیر نقطے کے ہیں وہ لیے گئے. اب اس کو یوں گنیے کہ الف ہے، با نہیں ہے، تا نہیں ہے، سا نہیں ہے، جیم نہیں ہے، پھر ہا ہے، خا نہیں ہے، دال نہیں ہے، را ہے، زا نہیں ہے، سین ہے، شین نہیں ہے، صاد ہے، ضاد نہیں ہے، طا ہے، ضا نہیں ہے، عین ہے، غین نہیں ہے،
پھر فا نہیں ہے، اس کے بعد اب شروع ہوا، قاف بھی ہے، لام بھی ہے، میم بھی ہے، نون بھی ہے، پھر واو نہیں ہے، اس کے بعد ہا ہے اور یا ہے۔ تو یہ حروف ہیں کہ جو ان حروف مقطعات کی شکل میں قرآن مجید کے 29 صورتوں کے شروع میں آئے۔ اب اس میں ایک اور چیز، وہ بھی سٹیٹسٹکس کی نوعیت کی ہے، 3 صورتوں میں ایک ایک حرف آیا ہے۔ یہ ایک صورت یہ ہے جو آج ہم پڑھنے لگے ہیں، سورہ قاف، اور دوسرا سورہ نون ہے 29 پارے میں، اور تیسری سورہ صاد ہے 23 پارے میں۔ 3 کے شروع میں ایک ایک حرف ہے، 9 صورتوں کے آغاز میں 2 حروف ہیں، 6 تو ہیں حامیم، 1 یاسین، 1 توسین، 1 طہٰ۔ 13 صورتوں کے شروع میں 3 حروف ہیں، 6 کے شروع میں الف لام میم، 5 کے شروع میں الف لام را، 2 کے شروع میں توسین میم، یہ 13 صورتیں بن گئیں۔ 2 صورتوں کے شروع میں 4 حروف ہیں، الف لام میم را، الف لام میم صاد، اور 2 صورتوں کے آخر شروع میں 5 حروف ہیں، کاف ہا یا عین صاد، یہ سورہ مریم، حا میم عین سین قاف، یہ سورہ شورا۔ اور یہ امتیازی شان صرف سورہ شورا کی ہے کہ اس کی 2 آیات ہیں کہ جو حروف مقطعات پر مشتمل ہیں، حا میم ایک آیت، عین سین قاف دوسری آیت۔ یہ بھی نوٹ کرنے کے قابل ہے کہ ایک حرف جہاں آیا ہے وہ آیت نہیں ہے، قاف آیت نہیں ہے، بلکہ پہلی آیت کا جز ہے، قاف والقرآن المجید۔ نون آیت نہیں ہے، نون والقلم وما یسترون، آیت جو ہے یسترون پر ختم ہوگی۔ صاد آیت نہیں ہے، صاد والقرآن ذی الذکر، یہاں آیت ختم ہوگی۔ البتہ 2 حروف جو ہیں انہیں آیات شمار کیا گیا ہے، حامیم یاسین یہ آیات ہیں۔ 3 میں عجیب بات یہ ہے کہ الف لام میم تو جہاں بھی آیا ہے، اور تاسیم میم وہ آیات ہیں، الف لام را جو ہے وہ آیت نہیں ہے۔ یہ میں کئی مرتبہ عرض کر چکا ہوں، اور یہ پھر کسی موقع پر انشاءاللہ وہ مضامین بھی، آیات اور سورتوں کا یہ کس طرح کا معاملہ ہے، کیسے بنتی ہیں، تو اس کے بارے میں کسی اور موقع پر وضاحت کروں گا، لیکن یہ میں نے کئی مرتبہ عرض کیا ہے کہ یہ معاملہ کلیتاً توقیفی ہے، کسی اصول پر مبنی نہیں ہے، کوئی عقلی اصول، کوئی منطقی اصول، کوئی اصول اللہ کے ہاں ہوگا جو ہم نہیں جانتے، لیکن ہمارے جو معلوم اصول ہیں، عقلی ہوں، منطقی ہوں، گرامر کے ہوں، نحو کے ہوں، ان میں سے کوئی اصول یہاں کار فرما نہیں ہے۔ اسی کو کہتے ہیں ایک ٹیکنیکل اصطلاح کے طور پر کہ یہ امور توقیفیہ ہیں، موقوف علیہ ہے، کہ حضور نے جو بتایا وہی مان لیا۔ قاف کو آیت نہیں بتایا، ہم نہیں مانتے، حامیم کو بتا دیا مانتے ہیں، الف لام میم کو بتا دیا مانتے ہیں، الف لام را کو نہیں بتایا نہیں مانتے۔ تو معلوم ہوا کہ یہ مسئلہ جو ہے یہ کل کا کل توقیفی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بتانے پر موقوف ہے۔ لیکن یہ کہ اس کو میں نے اس طور سے آپ کے سامنے بیان کر دیا کہ یہ سٹیٹسٹکس جو ہے اگر سامنے رہے، ہو سکتا ہے کبھی کسی غور کرنے والے کو کبھی کوئی بات جو ہے اچانک، بہت سی جو بڑی بڑی اکتشافات علمیہ ہیں اور بڑی بڑی ایجادات جو دنیا میں ہوئی ہیں وہ ایسے ہی اتفاقاً ہوئی ہیں کہ آدمی بیٹھا ہوا ہے کسی سوچ میں مگن ہے، اچانک کوئی ذہن کے اندر نئی بات آ جاتی ہے۔ وہ اچانک اس لیے آتی ہے کہ غیر شعوری طور پر کچھ چیزیں ذہن میں پہلے سے کام کر رہی ہوتی ہیں۔ ایک صغرا کبرا تو وہ ہوتا ہے جس پر انسان شعوری طور پر غور کرتا ہے، ایک صغرا کبرا وہ ہے کہ جو تحت الشعور کے اندر خود بخود اس کی گاڑی چلتی رہتی ہے، چکی پیستی رہتی ہے، اس میں اچانک کوئی نئی بات سامنے آتی ہے۔ تو ظاہر بات ہے کہ جتنے وہ سٹیٹسٹکس ذہن کے اندر موجود ہوں گے، اتنا ہی گویا کہ اس چکی کے پاس پیسنے کے لیے دانے ہوں گے، اور اسی سے پھر کچھ برآمد بھی ہوگا۔ اس پہلو سے ان اعداد و شمار جو ہیں ان کو ذہن میں رکھنا مفید ہے۔ البتہ جو اس کا اصل مضمون ہے کہ ان حروف مقطعات کے معنی کیا ہیں، مفہوم کیا ہے، اس میں جو قطعی اور حتمی اور یقینی اور متفق علیہ بات ہے وہ تو یہ ہے کہ ان کا علم صرف اللہ کو یا اس کے رسول کو ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ ایک راز ہے، اللہ اور رسول کے مابین کوئی انسان حتمی یقینی طور پر ان کا کوئی مفہوم بیان نہیں کر سکتا نہ جانتا ہے۔ وجہ کیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مرفوعاً کچھ منقول نہیں، کسی صحابی نے پوچھا نہیں، پوچھا ہوگا تو آن ریکارڈ نہیں ہے، حدیث ہمارے پاس نہیں، حضور سے کوئی شے منقول نہیں ہے کہ حضور نے یہ بتایا ہو کہ ان کے معنی یہ، اگر وہ ہوتا تو
بسر و چشم ہم اسے قبول کرتے ہیں اور اس کو قبول کیے بغیر ہمارے لیے کوئی راستہ ہے ہی نہیں، لیکن چونکہ حضور سے منقول نہیں ہے لہذا اب یہ معاملہ مختلف فی ہو سکتا ہے۔ صحابہ کرام میں سے البتہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین جنہیں حبر الامہ کہا گیا ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما، حضور کے چچا زاد بھائی حضرت عباس کے بیٹے، ان سے کچھ اقوال ہیں جو منقول ہیں۔ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ حضور نے مجھے بتایا، وہ انہوں نے اپنی ایک رائے دی ہے، لیکن وہ رائے کچھ وجدانی اور ذوقی محسوس ہوتی ہے، اس کے لیے کوئی دلیل انہوں نے بھی نہیں دی۔ ان کا موقف یہ ہے کہ یہ مکمل جملوں کے مخفف ہیں، مثلا الف لام میم کیا ہے؟ انا اللہ اعلم۔ اب انا اس جملہ تین الفاظ پر مشتمل ہے، انا اللہ اعلم، انا جو پہلا لفظ ہے اس میں سے پہلا حرف لے لیا الف، اللہ درمیانی لفظ ہے درمیانی حرف لیا لام، عالم آخری لفظ ہے اس کا آخری حرف لیا میم، تو انا اللہ اعلم یہ الف لام میم ہوا۔ اسی طریقے سے انہوں نے الف لام میم را، انا اللہ اعلم و ارا، میں اللہ جانتا ہوں اور میں اللہ جانتا بھی ہوں اور دیکھتا بھی ہوں۔ تو اس طرح سے انہوں نے انہیں جملوں کے قائم مقام اور اس کا مخفف قرار دیا ہے، لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا چونکہ یہ بات انہوں نے مرفوعاً نہیں کہی ہے، یہ ان کا ایک ذاتی خیال ہے اور زیادہ تر وجدانی کوئی دلیل ان کے پاس نہیں ہے، ذوقی بات ہے، لہذا یہ ہمارے ہاں متفق علیہ نہیں ہے، اس کو قبول نہیں کیا گیا ہے۔ بلکہ لوگوں نے عام طور پر جو بات کہی ہے وہ یہ ہے کہ یہ صرف ایک سٹائل تھا جو اہل عرب کے نزدیک معروف تھا، مستعمل تھا۔ وہ جب بھی کوئی خطیب خطبہ شروع کرتا تھا، شروع میں کوئی حروف مقطعات جو ہے اس طرح بولتا تھا، یا تو یہ کہ لوگوں کی توجہ منعطف کرانے کے لیے، یا یہ کہ کوئی نہ کوئی معنوی ربط بھی ہوتا تھا، وہ میں ابھی آؤں گا، وہ معنوی ربط جو ہے بعض چیزوں میں جو ملتا ہے۔ چونکہ یہ ایک عام اسلوب تھا لہذا کسی نے اعتراض بھی نہیں کیا کہ یہ کیا ہے، اس لیے کہ اگر وہ بات معروف اسلوب میں شامل نہ ہوتی تو اہل عرب اعتراض کرتے کہ قرآن کہتا ہے کہ میں کتاب مبین ہوں، یہ کیا چیز تھا ہے شروع میں الف لام میم چے معنی دارد، الف لام را اس کے کیا معنی ہے، لیکن کوئی اعتراض نہیں ہوا۔ تو معلوم ہوا کہ یہ ان کے ہاں معروف اسلوب تھا جس پر کہ اعتراض کی ان کے ہاں اپنے جو بھی معروفات ہیں اس کے اعتبار سے گنجائش نہیں تھی، اور اس کا کوئی معنوی ربط بھی ہوتا تھا۔ اب معنوی ربط کیا ہے، اس میں مولانا فراہی رحمت اللہ علیہ نے ایک بڑی پیاری بات کہی، میرے علم میں اس سے پہلے کسی اور کے بارے میں نہیں ہو سکتا ہے، میرا مطالعہ محدود ہے، شاید سلف میں سے بھی کسی نے یہ بات کہی ہو، لیکن میری معلومات کی حد تک مولانا فراہی کی یہ تحقیق ہے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ عربی زبان کے حروف اور عبرانی زبان کے حروف، یہ چونکہ کامن ہے، یا تو یوں کہا جائے گا کہ عربی زبان عبرانی کی بیٹی ہے، عبرانی سے نکلی ہے، یا یہ کہا جائے گا یہ دونوں زبانیں بہنیں ہیں، کوئی ایک زبان تھی جس سے یہ دونوں زبانیں نکلی ہیں، لیکن ہیں بہرحال بہت ایک دوسرے سے قریب، ایک دوسرے سے مشابہ۔ اس کے جو الفابیٹس ہیں وہ اشکال سے ماخوذ ہیں، بعض زبانوں کے الفابیٹس جو ہیں وہ اصوات پر مبنی ہوتے ہیں، صوت پر، آواز پر، اور بعض کے جو ہیں وہ صورتوں سے، اشکال سے ماخوذ ہوتے ہیں۔ چنانچہ اب بھی چینی زبان جو ہے وہ اس زبانوں میں سے ہے کہ جس کے الفابیٹس جو ہیں وہ اشکال سے ماخوذ ہیں، ان پر مبنی ہیں۔ تو عبرانی اور عربی کے حروف جو ہے تہجی، یہ بھی اشکال سے، مثلاً الف وہ لکھتے تھے گائے کے سر کے مشابہ، اور الف سے اشارہ ہوتا تھا گائے کی طرف۔ با وہ لکھتے تھے گھر کے انداز میں، اب چونکہ اس زمانے میں گھر ابھی چھت ڈالنے کا تو لوگوں کو اسلوب نہیں آیا تھا، تو صرف چار دیواری ہوتی تھی، جیسے اب بھی آپ کو دیہات میں وہ باڑے سے نظر آ جائیں گے، اس کا کراس سیکشن لیں گے تو یہ دو طرف سے کھڑی ہوئی دیواریں اور نیچے اس کا صحن، یہ با ہے، بیت، اور بیت جو ہے عربی میں ہم با کہتے ہیں، عبرانی میں بیت ہے، یہ الفا بیت یہیں سے بنا، الفا الف ہے، بیت یہ بیت ہے، تو بیت جو عبرانی کا ہے اس میں بیت کے معنی بھی گھر ہے، عربی میں بھی بیت کے معنی گھر ہے، بیت اللہ ہے۔ اسی طریقے سے جیم جو ہے عبرانی کا وہ جیمل کہلاتا ہے، اور یہ جمل یعنی اونٹ سے مشابہ ہے، یہ جو اونٹ کا منہ اور اس کی گردن جس طریقے سے آتی ہے اس کا خم کھاتے ہوئے، تو جیم در حقیقت وہاں سے لیا گیا، اور جیمل جو ہے، اور یہ اب بھی جمل عربی زبان میں اونٹ کے لیے۔ اسی طریقے سے یہ ہے، اب یہ پوری تختی تو اس طریقے سے مکمل نہیں ہوتی، لیکن ایک بات ہے کہ جو دل کو لگتی ہے، خاص طور پر دو حروف کا معاملہ جو ہے وہ بہت کنونسنگ ہے۔ تا جو ہے، تا توئے جسے ہم کہتے ہیں اردو میں، یہ وہ سانپ سے لیتے تھے، اور سانپ کی طرح، سانپ کا پھن کھڑا ہے اور نیچے کنڈلی اس نے ماری ہوئی ہے،
अब आप गौर कीजिए, तौ जो है वो बिल्कुल एक फनियर सांप जिसने अपना फन खड़ा किया हुआ और नीचे जो है वो कुंडली है वो ता बना। अब अजीब बात ये है कि अक्सर वो सूरतें जिनमें अज़दहा का मौजदा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का मजकूर है उसमें आप देखेंगे ताहा तासीम मीम सूरह शुरा, उसी तरीके से वो सूरह ताहा, तो इसमें वो मौजदा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के हालात पर बड़ी तफसील से गुफ्तगू हुई है, दोनों तासीम मीम में भी और ताहा में भी। तो ये एक मानवी रब्त जो है पैदा होता है, एक हर्फ पर आकर ये मानवी रब्त इंतहाई कन्विंसिंग हो जाता है। वो हर्फ नून है, नून को वो लिखते थे दवात के तौर पर, आपको मालूम नून मछली के तौर पर, कि जैसे मछली अब भी आप देखते होंगे एब्स्ट्रैक्ट आर्ट में वो एक कर्व बनाकर एक तरफ आंख का वो निशान नुक्ता बना देते हैं, ये मछली। तो ये नून जो है मछली और जन नून कुरान मजीद में हजरत यूनुस को कहा गया मछली वाला, और जिस सूरह मुबारक के आखिर में हजरत यूनुस का जिक्र है साहिबिल हूत मछली वाला, उसका आगाज हुआ है सूरह नून, नून वल कलम वमा यस्तुरून मा अंत बिनिअमति रब्बिका बिमजनून व इन्ना लका लाजरन गैर ममनून, और इख्तिताम पे आता है फसबिर लिहुक्म रब्बिका वला तकुन का साहिबिल हूत, ए मोहम्मद अब आप सब्र कीजिए और अल्लाह के हुक्म का इंतजार कीजिए और उस मछली वाले के मानिंदा हो जाइएगा जिसने कुछ जल्दी से काम लिया था। तो अब वो साहिबुल हूत को कुरान दूसरी जगह जन्नून कहता है, वह जन्नून ज़हबा मुगाज़बन, ये हजरत यूनुस। तो हजरत यूनुस का जिक्र जिस सूरत में हो रहा है उसका शुरू के अंदर हर्फ नून है। तो यहां बहुत ही कन्विंसिंग मामला है जो नजर आता है तौ में और नून में। बहरहाल ये एक उनकी तहकीक है, मेरे नजदीक जुजवंग ये बात सही है, लेकिन कुल्लियतन अब सारे का इसके ऊपर पूरा उतरना जो है वो बहरहाल कोई सूरत नहीं है, लेकिन ये एक क्लू मिलता है, एक इशारा है, एक रहनुमाई है, और उसमें मजीद गौर करने से शायद और बातें सामने आ जाएं। इसमें एक और बात है, मौलाना इस्लाही साहब ने कही है जिसको मैं बिल्कुल ही बुनियादी तौर पर गलत समझता हूं, वो ये है कि वो कहते हैं ये सूरतों के नाम हैं, सूरह काफ ये, अब उन्होंने तर्जुमा भी ये किया ये काफ है, अलिफ लाम मीम का तर्जुमा वो करते हैं ये अलिफ लाम मीम है। अब ये बात असल में इस एतबार से तो सही है कि सूरह काफ का नाम सूरह काफ है, सूरह नून का नाम सूरह नून भी है, सूरह कलम भी है, लेकिन ये कि छह छह सूरतें अलिफ लाम मीम से शुरू हो रही हैं तो नाम रखने का तो मकसद ही फौत हो गया। अगर छह सूरतों का एक ही नाम होगा तो फिर नाम तो दर हकीकत होता आइडेंटिटी के लिए, तशख्खुस के लिए, मुमय्यस करने के लिए, तो जाहिर बात है कि वो जो मकसद है वो तो फौत हो गया। अब सूरतें जो है छह कुरान मजीद में हामीम की हैं तो क्या उन सबका नाम हामीम होगा? किसी का नाम भी हामीम नहीं सिवाय हामीम सजदा के, बाकी सब जो है सूरह शूरा, सूरह ज़ुख़रुफ़, सूरह मोमिन, ये उनके मुख्तलिफ नाम है। तो सिर्फ ये कि जिनमें एक एक हर्फ आया है और वो कहीं और रिपीट नहीं हुआ है, सूरह ताहा कहीं रिपीट नहीं हुआ तो उसका नाम सूरह ताहा हो गया, इसलिए कि कुरान मजीद की सूरतों के नाम मानवी नहीं है, अलामती है। सिर्फ वो सूरत जिसमें ताहा आया है, सूरह बकरा वो सूरत जिसमें गाय का जिक्र है, तो चूंकि जिक्र के वो मामला है सिर्फ, लिहाजा सूरह बकरा का नाम सूरह बकरा है, सूरह आले इमरान जिसमें आले इमरान का जिक्र है, ये नहीं है कि वो पूरी सूरत आले इमरान ही के मौजू पर है और उन्हीं की तारीख बयान की गई है। तो अब ताहा चूंकि मुनफरिद एक हरूफ है जो कहीं और नहीं आए, लिहाजा उसको सूरह ताहा कह दिया। यासीन ये भी दो हरूफ वो है जो मुनफरिद है, कहीं और नहीं आए तो यासीन हो गए, सूरह काफ, सूरह नून। लेकिन ये कि बाकी सूरतें जो है उनमें तो ये कायदा कुल्लिया कतान गलत है, इसलिए कि जो नाम रखने का असल मकसद है वही फौत हो जाता है। तो जुज़वी तौर पर यह बात भी कुछ सही हो गई है, लेकिन वो इत्तेफाकन, वो किसी उसूल के ऊपर मबनी उसकी सेहत नहीं है। इसमें एक नई बात जो कही है इस दौर में, और वो कोई आलिम दीन नहीं है शख्स, वो सिर्फ एक कंप्यूटर एक्सपर्ट है, रशाद खलीफा के जो अमेरिका में है, उन्होंने कहीं कुरान मजीद के हरूफ और इनके आदाद और शुमार को कंप्यूटर में फीड करके अचानक उनके सामने एक बात आई कि 19 का आदद कुरान मजीद में को खास अहमियत का हामिल है। सूरह मुद्दसिर में यह आयत आई है कि जहन्नम पर 19 मामूर हैं, अलैहा तिसअता आशर, उस पर 19 मामूर हैं, 19 फरिश्ते या 19 पहरेदार जो भी आप उन्हें कहें। तो अब उसने इससे उसको लिया है और बहुत वसी किया है, फैलाया है, और उसने ये बताया है कि हर सूरत में जो हरूफ मुकत्तआत शुरू में आते हैं उनकी तादाद उस सूरत में जो आई है, मसलन अलिफ लाम मीम, सूरह बकरा में अलिफ जितनी मरतबा आया, लाम जितनी मरतबा आया, मीम जितनी मरतबा आया,
वो कोई एज पेज करके हिसाब जोड़कर 19 के साथ उसका कोई ताल्लुक बता देते हैं कि कोई 19 का मल्टीपल है, या ये कि फिर उसमें कुछ उन्हें बहुत तकल्लुफ भी करना पड़ा। ये चूंकि बहुत आम हुआ है मजमून, और ये साइंटिफिक मिरेकल ऑफ कुरान और एक मैथमेटिकल मिरेकल ऑफ कुरान, और हमारे इस दौर में चूंकि इल्म से हमें बहुत कम वास्ता रह गया है, तो ऐसे तिनके जो है उनका सहारा लोग लेते हैं। कुरान मजीद को ऐसे तिनकों की जरूरत नहीं है। उसमें मैंने देखा है कि वो कहीं कहीं तो वो बात सही है, जैसे इस्लाही साहब की वो बात भी सही हो गई है सूरह काफ और सूरह ताहा और सूरह यासीन के बारे में, लेकिन यह है कि उसका कुल्लिया दुरुस्त नहीं है। बल्कि बाद में जब तहकीक हुई है तो वो असल में मालूम हुआ है कि वो बहाई है मजहब के एतबार से, और बहाइयों के यहाँ 19 का आदद जो है मुकद्दस आदद है। लिहाजा उसने अपने उस मजहबी अकीदे को इस तरीके से मुसलमानों के जहनों में उतारा है। हमारे पाकिस्तान के जो बुजुर्ग उलमा हैं, जिनसे इंशाअल्लाह ताला इस साल जो हमारे ये मुहाजरात होने वाले हैं, आप हजरात की मुलाकात का भी मैं बंदोबस्त कराऊंगा, मौलाना अब्दुल कुद्दूस हाशमी, बहुत गैर मारूफ लेकिन मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो लिविंग उलमा हैं उनमें चोटी की शख्सियत है, फिकह में बहुत ऊंचा मकाम है। आलमी फिकह कौंसिल जो बनी हुई है सऊदी अरब में राबते के तहत, उसमें पाकिस्तान से सिर्फ एक फर्द नुमाइंदा, और वह मौलाना अब्दुल कुद्दूस हाशमी है, और वो इब्रानी के आलिम हैं, जर्मनी के आलिम हैं, संस्कृत के आलम हैं, यानी जितनी भी किताबें जो हैं ग्रीक उन्होंने जो पढ़ी है किताबें तौरात वगैरह वो ग्रीक में पढ़ी, और इन तमाम जबानों को जानते हैं। कुतब समाविया पर उनकी बड़ी गहरी नज़र है। इस मरतबा उनके साथ एक शाम का हम यहाँ एहतमाम कर रहे हैं आप हजरात की मुलाकात के लिए। उन्होंने बाकायदा एक मजमून लिखा है इस पर कि जिसमें यह साबित किया है कि यह बात बिल्कुल सही नहीं है, और बड़ा ही खींचतान करके उस शख्स ने खाम खाब 19 का आदत जो है जेनों पर सवार करने की कोशिश की है। लेकिन एक बात नोट कीजिए, इस सूरह मुबारका में वो 19 का आदत खास तौर पर बहुत ही फिट बैठ रहा है। उसकी वजह ये फिर बैठ कर रहा हूं, जहां पर जो हकीकत हो उसका इतराफ़ करना चाहिए, अगर वो कुल्लियतन सही नहीं है तो जुजवन सही है तो जुजी तौर पर उसको बात को मान लेना चाहिए। इसलिए कि इस सूरत को उन्होंने खास तौर पर दलील में पेश किया है। इसमें हर्फ काफ 57 मरतबा आया है, जो 19 का मल्टीपल है, 19 ضرب 3 = 57। अच्छा, यह भी हो सकता था कि इत्तेफाकी बात हो, लेकिन एक खास बात यह है कि अभी जो हमने आयात तिलावत की थी उसमें कौम लूत की बजाय इखवान लूत आया है, हालांकि कुरान मजीद में 7 मकामात पर जहां आया है वो कौम लूत कौम लूत कौम लूत 7 मकामात पर। सिर्फ ये मुनफरिद मकाम है सूरह काफ के, यहां कौम के बजाय लफ्ज इखवान लाया गया, लूत के भाई इखवान लूत, और अगर यहां भी कौम का लफ्ज आ जाता तो वो 58 हरूफ बन जाते और वो जो मल्टीपल 19 का है वो बाकायम न रहता। तो ये सूरत जो है खास तौर पर इसमें तो उसकी बात जो है रशाद खलीफा की, वो बहाई हो या कोई भी हो, लेकिन यह कि यह बात जो है जुजवी तौर पर यहां बहुत फिट बैठी है, और इसीलिए मैंने इस तफसील से उसका जिक्र कर लिया है। हुरूफ मुकत्तात के बारे में बस ये बातें हैं कि जो मैंने चाहा कि इस वक्त एक तरतीब के साथ बयान कर दूं ताकि वो रिकॉर्ड हो जाए और आप हजरात के लिए भी फिर दोबारा रेफर करना उनके जानिब आसान हो जाए। अब आइए काफ वल कुरानिल मजीद। काफ पर तो हम गुफ्तगू कर चुके, मानी इसके अल्लाह ही के इल्म में है, वल्लाहु आलम। वल कुरानिल मजीद, और कसम है कुरान की जो बहुत ही बुजुर्ग है, बहुत ही अजमत वाला है। मजद और शर्फ का लफ्ज आता है साथ साथ, जैसे सिनोनिम्स कहते हैं मुतरादिफात, मजद और शर्फ। शर्फ भी शराफत बुजुर्गी किसी का आला मकाम, और मजद भी कहते हैं ऊंचा मकाम बुजुर्गाना हैसियत। तो कुरान के लिए ये लफ्ज मजीद, जैसे कुरान के लिए साथ सिफत आता है हकीम, यासीन वल कुरानिल हकीम। कसम है कुरान की जो हिकमत से भरा हुआ है, हिकमत पर मबनी है। कहीं आता है वल किताबिल मुबीन, हामीम वल किताबिल मुबीन। कसम है उस किताब की यानी कुरान की जो रोशन है, बिल्कुल बय्यन है, वाजे है। दो जगह कुरान में ये मजीद का लफ्ज है, एक ये है और एक आखिरी पारे में इन बल हुवा कुरआनुम मजीदुन फी लौहिम महफूज। सूरह वाकया में करीम का लफ्ज भी आया है, इन्नहु लकुरआनुन करीम। तो ये मुख्तलिफ सिफात के तौर पर कुरान मजीद के साथ ये अल्फाज आए हैं। कसम है कुरान की जो बुजुर्गी वाला है, अजमत वाला है। ये मजीद का लफ्ज जो है, साहिब मजद अल्लाह भी है और साहिब मजद ये कुरान भी है। इसलिए कि ये उसूल समझिए,
کہ کلام صفت ہوتا ہے متکلم کی، جو صفات متکلم میں ہوں گے وہی صفات کلام میں بھی ہوں گے۔ عربی زبان میں ایک محاورہ ہے یا ضرب المثل کے طور پر کہ کلام الملوک ملوک الکلام ہے، بادشاہوں کا کلام کلاموں کا بادشاہ ہوتا ہے، معلوم ہو جاتا ہے کہ بولنے والا کون ہے، کوئی بڑی ہستی ہے جو بول رہی ہے یا کوئی عامی انسان ہے جو بات کر رہا ہے، کوئی عالم و فاضل ہے یا یہ کہ کوئی ان پڑھ اور جاہل ہے، کوئی کنجرا ہے جو بول رہا ہے یا یہ کہ کوئی بہت مہذب انسان ہے اور بہت شائستہ انسان ہے جو بول رہا ہے۔ میں یہ کسی تحقیر کے انداز میں نہیں کہہ رہا ہوں، بلکہ یہ کہ یہ ہوتا ہے، ہر ایک کی اپنی زبان ہے۔ اب بھٹیارن کی اپنی زبان ہوگی، وہ اس کا اپنا محاورہ ہوگا، کرخنداروں کی ایک زبان مشہور ہے دلی میں، وہ ان کا اپنا ایک لہجہ ہے، ان کے اپنے الفاظ ہیں۔ تو اس اعتبار سے زبان جو ہے اصل میں وہ عکاسی کرتی ہے بولنے والے کی، اس کی شخصیت کی، اس کی صفات کا ایک عکس اس میں ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہے بزرگی والا اور اس کا کلام جو ہے وہ بھی یقیناً بہت باعظمت اور بزرگی والا ہے۔ اب جہاں تک قرآن مجید کی قسموں کا تعلق ہے کہ اس سے مراد کیا ہے، ایک بات تو بالکل واضح طور پر نوٹ کر لیجئے کہ ہم جب قسم کھاتے ہیں تو اس کا ایک مفہوم تو مشترک ہے قرآن کی قسم میں بھی اور ہماری قسم میں بھی، لیکن ایک ایک پہلو سے انسان جو قسم کھاتا ہے اور قرآن میں اللہ نے جو قسمیں کھائی ہیں اس میں زمین و آسمان کا فرق ہے۔ مشترک پہلو کیا ہے کہ قسم ہوتی ہے شہادت کے لیے، گواہی کے لیے۔ جب میں کوئی بات کہتا ہوں، کوئی خبر دے رہا ہوں تو کہتا ہوں خدا کی قسم میں صحیح کہہ رہا ہوں، یعنی اللہ گواہ ہے اس پر کہ میں یہ بات جو کہہ رہا ہوں بالکل درست ہے۔ یا میں کوئی وعدہ کرتا ہوں تو وعدہ کرنے پر جب قسم ہم کھاتے ہیں اس کا مطلب یہ کہ اس وعدے میں اللہ گواہ ہو گیا، جیسے کہ اللہ شہید بیننا و بینکم۔ مجھے یاد آیا 1954 میں میرے پھوپا صاحب ہیں، بزرگ ہیں، وہ حج کے لیے گئے تھے پہلی مرتبہ، تو وہاں سے وہ اپنے صاحبزادے کے لیے گھڑی بڑے چاؤ سے اور بڑے ہی اہتمام سے خرید کے لائے۔ اس کی جو رسید تھی، اس کو کسی بہرحال عرب کی کسی دکان سے خریدی، تو اس رسید پر لکھا ہوا تھا اللہ شہید بیننا و بینکم، اللہ گواہ ہے ہمارے اور تمہارے مابین۔ تو دل میں بڑی عظمت قائم ہوئی ان لوگوں کی، میں اس وقت تک گیا بھی نہیں تھا وہاں، اور ظاہر بات ہے جو نہیں گیا ہوتا وہ ان کے بارے میں ایک محبت اور ایک عظمت کے جذبات اپنے اندر رکھتا ہے، وہ تو وہاں جا کر پھر وہ شیشے جو چکنا چور ہوتے ہیں وہ دوسری بات ہے۔ تو میں بڑا خوش ہوا کہ اللہ شہید بیننا و بینکم لکھا ہوا ہے، تو کس قدر ان کا قرآن مجید سے تعلق ہے۔ بعد میں وہ ہمارے پھوپھیزاد بھائی، ان کا انتقال ہو گیا مرحوم نصیر احمد صاحب، ان کا ذکر اس لیے کر رہا ہوں کہ ان کے گھر سے اس سلسلہ درس کا آغاز ہوا تھا۔ سمن آباد میں ان کا گھر تھا، جس میں ایک کمرہ میں نے دیکھا کہ ذرا بڑا ہے، دو کمرے ملا کر انہوں نے بنا لیا تھا، تو وہاں سے 70-80 حضرات اس میں آ جاتے تھے۔ یہ درس غالباً 1968 میں وہاں سے شروع ہوا ہے، پھر وہاں سے منتقل ہوا ہے وہ مسجد خضرا کو، پھر وہاں سے مسجد شہداء کو، پھر دار السلام کو، اور اب جو آخری اس کی یہ منزل ہے وہ اللہ کا نام دے کر ہم نے یہاں شروع کی ہے۔ تو ان کے لیے دعا کیجئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ انہوں نے بہرحال اس سلسلے کا آغاز کرنے میں ان کا ایک حصہ ہے۔ تو انہوں نے وہ جب جا کر بازار میں گھڑی کا بھاؤ پوچھا کہ یہ گھڑی لائے ہیں وہاں سے، تو معلوم ہوا کہ یہاں وہ سستی مل رہی تھی بنسبت اس قیمت کے کہ جو انہوں نے وہاں عرب میں ادا کی تھی۔ تو ان کی ساری خوشی پر اوس پڑ گئی کہ یہ بڑے اہتمام سے گھڑی عرب سے لائی گئی ہے، لیکن یہ کہ پاکستان سے اس کی قیمت وہاں زیادہ لی گئی ہے۔ بہرحال قسموں کے بارے میں ایک بات ذہن میں رکھیے کہ اس کا اصل مفہوم کیا ہے، شہادت، گواہی۔ البتہ جب ہم انسان قسم کھاتے ہیں تو ظاہر بات ہے کہ ہم کسی ایسی ہستی کو گواہی میں پیش کریں گے جس کی عظمت ہو، بزرگی ہو، جس کو سننے والا بھی اس سے اثر قبول کرے کہ اس نے اس کو گواہ بنایا ہے، بات کہہ رہا ہے، اس لیے ہم اللہ کی قسم کھاتے ہیں۔ لیکن یہ کہ جب اللہ تعالیٰ قسم کھاتا ہے تو یہاں تو قسم کھانے والا سب سے بڑا بزرگ ہے، اس سے اونچا، اس سے اعلیٰ، اس سے اوپر تو کوئی نہیں۔ لہذا ہماری قسموں میں، انسانی قسموں میں، مقسم بہی جو ہے، جس کے ساتھ قسم کھائی جائے، اس کی عظمت کا پہلو ہوگا۔ لیکن قرآن مجید میں اللہ نے جو قسمیں کھائی ہیں اس میں مقسم بہی میں کوئی پہلو عظمت کا نہیں، بلکہ صرف شہادت، گواہ ہے آسمان، گواہ ہے یہ گزرنے والا زمانہ، والعصر ان الانسان لفی خسر، یہ گزرنے والا زمانہ گواہی دے رہا ہے۔ غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منادی، گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی، یہ گواہی ہے اصل میں۔ اسی طریقے سے قرآن مجید گواہ ہے۔ اب قسم کے بارے میں دیکھیے دو الفاظ ہیں، یہ ٹیکنیکل اصطلاحات ہیں، ان سے آپ کو اب مانوس ہونا چاہیے۔ مقسم بہی اور مقسم علیہ،
جس چیز سے قسم کھائی وہ مقسم بہی ہے، مقسم علیہ جس چیز پر قسم کھائی، والعصر یہ مقسم بہی کیا ہے عصر، اور مقسم علیہ کیا ہے ان الانسان لفی خسر، تمام انسان خسارے میں ہیں گھاٹے میں ہیں، اس بات پر گواہی کس سے ہے؟ زمانے سے. تو مقسم بہی مقسم علیہ. لیکن قرآن مجید میں کہیں ایسا ہوتا ہے کہ مقسم بہی کے ساتھ مقسم علیہ کو بھی ظاہر کر دیا جاتا ہے، اور کہیں مقسم علیہ محذوف ہوتا ہے، وہ قاری پر چھوڑ دیا جاتا ہے کہ وہ اپنی ذہانت کو بروئے کار لائے، جسے آپ کہتے ہیں فل ان دی بلینکس، اب اس بلینک کو وہ خود پر کرے. اور یہ واقعتاً آسمانی کتابوں کا ایک بڑا عمدہ اسلوب ہے، اس سے انسان کے اندر سوچنے کی صلاحیتیں جاگتی ہیں، پروان چڑھتی ہیں، ان کی تربیت ہوتی ہے. اور پھر جب کبھی انسان کسی معاملے میں خود غور و فکر کر کے کسی نتیجے پر پہنچا ہو، اور اگر اسے بعد میں معلوم ہو کہ اسلاف میں سے بھی کوئی اس نتیجے پر پہنچا، تو ایک بڑا انشراح ہوتا ہے اور خوشی ہوتی ہے کہ متفق گردید رائے بو علی بارائے من. جیسے کہ میں نے آپ کو مثالاً بتایا ہے کہ سورہ بقرہ میں جو آیات صوم ہیں اس کے بارے میں ایک گمان مجھے تھا از خود، بعد میں مجھے معلوم ہوا کہ مولانا انور شاہ کاشمیری رحمۃ اللہ علیہ کی رائے بھی یہی تھی، تو بہت خوشی ہوئی. یہ میرے زمانہ طالب علمی کی بات ہے. اس کے بعد مجھے معلوم ہوا جب میں نے تفسیر امام راضی پڑھی کہ یہ تو سلف کے اندر بھی بات موجود تھی، لیکن بدقسمتی سے اس دور کی جتنی تفسیریں ہیں ان میں کسی میں وہ بات موجود نہیں. اس وجہ سے میرے لیے تو وہ ایک نئی بات تھی، لیکن جب معلوم ہوا کہ مولانا انور شاہ کاشمیری بیہقی وقت ان کی رائے بھی وہی ہے اور امام راضی کہہ رہے ہیں کہ سلف میں یہ رائے موجود تھی، تو اب ایک انشراح ہوا اور خوشی ہوئی کہ متفق گردید رائے بو علی بارائے من. اسی طرح سورہ حج کی جو وہ آیت ہے جس میں کہ قتال کا اذن آیا ہے، اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا، میرا یہ وجدانی طور پر خیال تھا کہ یہ آیت اثناء سفر ہجرت میں نازل ہوئی ہے، جبکہ حضور مکے سے روانہ ہو چکے ہیں، مدینے ابھی نہیں پہنچے، لیکن یہ خیال ہی خیال تھا، میں اس کو اسی اعتبار سے بیان کیا کرتا تھا. لیکن پھر مجھے معلوم ہوا کہ یہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے ہے، وہی انہما جن کے بارے میں نے کہا جو حبر الامہ ہے، جن کے لیے حضور کی یہ دعا جو ہے منقول ہے کہ اللہم فقہ فی الدین، اے اللہ اب اس نوجوان کو دین کا فہم عطا فرما، تفقہ سمجھ گہرائی بصیرت. اور ایک جگہ مزید الفاظ ہیں وعلمہ التاویل، اسے تاویل قرآن تفسیر قرآن کا خاص طور پر جو ہے اس کو فہم اور سمجھ عطا فرما. تو یہ مثالیں میں دے رہا ہوں کہ بعض اوقات جب انسان اپنے طور پر کوئی بات سوچ کر اور کسی نتیجے پر پہنچا اور پھر اسے کہیں سے تائید ملے تو خوشی ہوتی. تو یہ فل ان دی بلینکس کا معاملہ قرآن مجید میں بہت اہم ہے. اب یہاں مثلاً میں عرض کروں گا کہ دیکھیے تین صورتیں قرآن مجید کی ہیں جو ٹھیک اسی اسلوب سے شروع ہوئی ہیں، ویسے تو پانچ ہیں، دو میں تو آیا ہے حامیم والکتاب المبین، قرآن کا لفظ نہیں ہے لیکن کتاب سے مراد قرآن ہے، لیکن تین وہ ہیں کہ جس میں خاص طور پہ قرآن کے لفظ کے ساتھ ہیں، صاد والقرآن ذی الذکر، قاف والقرآن المجید، اور یاسین والقرآن الحکیم. یہ تین صورتیں ہوئیں، دو ایک ایک حرف والی اور ایک دو حروف والی. لیکن ان میں سے ایک صورت میں آپ دیکھیں گے کہ مقسم علیہ جو ہے وہ بھی نمایاں طور پر لفظاً موجود ہے، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین. یاسین قسم ہے اس قرآن کی اور گواہ ہے یہ قرآن کہ آپ یقیناً رسولوں میں سے ہیں. اب یہاں جو ہے مقسم علیہ بالکل واضح آ گیا، الفاظ کے اندر آ گیا، یہاں محذوف نہیں ہے، اسی سے قیاس کیجئے گا آپ یہاں کہ والقرآن المجید انک لمن المرسلین، اس لیے کہ در حقیقت حضور کی رسالت کی سب سے بڑی دلیل یہ قرآن ہے، یا جسے میں اس انداز میں کہا کرتا ہوں کہ حضور کا سب سے بڑا معجزہ قرآن ہے. اسی کو قرآن جو ہے چیلنج کے انداز میں پیش کرتا ہے بار بار کہ اگر تمہیں کوئی شک ہے، ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتوا بسورۃ من مثلہ وادعوا شہداءکم من دون اللہ ان کنتم صادقین فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التی وقودها الناس والحجارہ اعدت للکافرین. اگر تمہیں کوئی شک ہے اس چیز کے بارے میں جو ہم نے اپنے بندے پر نازل کی ہے، تو تم بھی ایک صورت میں جیسے بنا کر لا کے دکھا دو، اور جس کو بھی بلا سکتے ہو بلا لو، جنوں میں سے انسانوں میں سے شہداء تمہارے جو بھی ہوں مددگار ہوں سب کی مدد جمع کر لو، مجتمع کر لو اپنی قوتوں اور ایک صورت بنا کر لے آؤ، اور اگر تم یہ نہ کر سکو اور ہرگز نہیں کر سکو گے
یہ ہے کمال دعوے کا کہ یہ ایک چیلنجنگ اندھا، ہرگز نہیں کر سکو گے، تو ڈرو اس آگ سے کہ جس کا ایندھن بنیں گے انسان اور پتھر۔ تو معلوم ہوا کہ حضور کا اصل معجزہ، حضور کا سب سے بڑا معجزہ، حضور کے رسالت کی سب سے بڑی دلیل خود قرآن مجید ہے۔ تو یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، وہ مضمون جو میں نے سورہ بقرہ کے حوالے سے بیان کیا ہے، یہ مضمون سورہ بنی اسرائیل میں بھی ہے۔ قل لئن اجتمعت الانس والجن علی ان یاتوا بمثل هذا القرآن لا یاتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا، یہ مضمون سورہ ہود میں بھی ہے، یہ مضمون سورہ یونس میں بھی ہے، اور پھر یہ مضمون بڑی شان کے ساتھ اور بڑے چیلنجنگ انداز میں، بڑے متحدیانہ انداز میں آیا ہے آخری مرتبہ سورہ بقرہ میں۔ آخری کیوں کہا میں نے؟ حالانکہ سورہ بقرہ تو شروع میں ہے قرآن کے، آخری اس لیے کہ وہ مدنی ہے اور باقی جن صورتوں میں یہ مضمون آیا ہے وہ مکیات ہیں، ترتیب نزولی کے اعتبار سے سورہ بقرہ ان میں آخری شمار ہوگی۔ تو اب وہاں جو یاسین کے حوالے سے ہم سمجھیں گے، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، قاف والقرآن المجید انک لمن المرسلین، یا یہ کہ جو بھی اب اس کے اندر آپ معانی کے اندر اضافہ کرتے جائیں، یہ قرآن اس پر گواہ ہے صاحب شرف و عزت کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، جو کچھ اس میں ہے وہ حق ہے، جس چیز کی یہ خبر دے رہا ہے وہ شدنی ہے، ہو کر رہے گا، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے۔ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ سارا گویا کہ محذوف ہے یہاں پر، اور اسے لفظاً میں بیان کروں گا تو وہ سورہ یاسین کے حوالے سے القرآن یفسر بعضہ بعضا کے اصول کے تحت، تو یہاں پر بھی گویا کہ وہ آیت محذوف مانی جائے گی کہ انک لمن المرسلین۔ قاف والقرآن المجید، بل عجبوا ان جاءہم منذر منہم فقال الکافرون ھذا شیء عجیب، بلکہ وہ اس تعجب میں مبتلا ہو گئے ہیں، تعجب کر رہے ہیں کہ آیا ان کے پاس ایک خبردار کرنے والا، جاءہم منذرن، منذرن انذار سے بنا ہے، اسلام سے مسلم مسلمن، ایمان سے مومنن، انذار سے منذرن، یہ اس میں فاعل ہے، اور صفت مشبہ کے طور پر یہ لفظ آتا ہے نذیر، قرآن مجید میں دونوں شکلوں میں آیا، منذر بھی اور نذیر بھی۔ ان انت الا نذیر، اے نبی آپ نہیں ہیں مگر خبردار کرنے والے۔ اور انذار کے معنی کیا ہے، یہ بارہا میں عرض کر چکا ہوں کہ اس کے ترجمے میں عام طور پر ایک بے احتیاطی ہو جاتی ہے، میں اسے غلطی نہیں کہتا، بے احتیاطی ہے، عام طور پہ ترجمہ کر دیا گیا ہے ڈرانے والا، انذر ڈراؤ، یہ لفظ مناسب نہیں ہے، بلکہ خبردار کرنا، ڈرانا جو ہے وہ کوئی اچھی بات نہیں ہے، عام طور پر خوف کو ایک منفی سینٹیمنٹ اور ایک منفی جذبہ سمجھا جاتا ہے، اور اسی بنیاد پر عیسائیوں کو اعتراض کا موقع ملا ہے کہ قرآن زیادہ فیئر جو ہے انسان کا اس کو اپیل کرتا ہے، جبکہ ہماری کتاب انجیل جو ہے وہ لو آف گاڈ کو زیادہ اپیل کرتی ہے، اس کا زیادہ جو ہے اپیل وہ اللہ کی محبت کی طرف ہے۔ تو یہ کہنے کا انہیں کیوں موقع ملا کہ قرآن میں خوف بھی ہے، اس کا بھی ترجمہ ڈر، انذار ہے اس کا بھی ڈر، تقویٰ ہے اس کا بھی ڈر، حالانکہ یہ تینوں الفاظ بالکل مختلف ہیں۔ خوف کا تخویف کے معنی ہوں گے ڈرانا، ذالکم الشیطان یخوف اولیاء، یہ شیطان ہے جو تمہیں ڈراتا ہے اپنے دوستوں سے یا ڈراتا ہے اپنے دوستوں کو، تو تخویف کا لفظ قرآن میں موجود ہے۔ انذار کے معنی ڈرانا نہیں، خبردار کرنا، جس کی مثال بہترین وہ ہے کہ ایک شخص چلا جا رہا ہے سڑک پر اور وہ اندھا ہے بیچارہ، وہ نہیں دیکھ رہا کہ سڑک جو ہے کھدی ہوئی ہے، اندر وہ جائے گا گرے گا، اس کی ہڈی پسلی ٹوٹے گی، تو آپ دور سے اسے پکار کر کہتے ہیں دیکھنا بھائی بچنا، آگے کھائی ہے۔ اب یہ ڈرانا نہیں ہے، ڈرایا تو جاتا کسی خوفناک شے سے، یہ خوفناک چیز نہیں ہے، بلکہ ایک چیز کے جس کا کہ کوئی انسان جس سے دوچار ہو سکتا ہے، نقصان دہ شے، اس کے لیے اس سے باخبر کر دینا۔ تو خبردار کرنا فارسی میں کہیں گے، باخبر کرنا ہم اردو میں کہہ دیں گے، اور انگریزی میں اس کے لیے بہترین لفظ ہے وارن، وارنر، منذر، خبردار کر دینے والا، جس راستے پر تم جا رہے ہو، جو تمہارے لچھن ہے، جو تمہاری سیرت و کردار کا رنگ ہے، تو بہت برے انجام سے دو چار ہوگے، جہنم میں تمہیں جھونک دیا جائے گا۔ اب یہ در حقیقت تخویف نہیں ہے بلکہ انذار ہے۔ اسی طرح تقویٰ کے معنی ڈر نہیں ہے بلکہ تقویٰ کے معنی بچنا، متقی بچنے والا، بچ بچ کر چلنا آدمی، جیسے کہ حضرت عبی ابن کعب ہی سے منقول ہے کہ حضرت عمر کی مجلس شورا میں ایک مرتبہ یہ بحث چل گئی کہ متقی کے کیا معنی ہے، تقویٰ کہتے کسے رضی اللہ تعالی عنہ، تو سب لوگوں نے اپنی اپنی رائے کا اظہار کیا،
یہ خاموش تھے حضرت عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عمر نے خاص طور پر ان سے یہ فرمائش کی کہ آپ کچھ فرمائیے, تو انہوں نے بہترین تشریح کی ہے جس پر سب کا اتفاق ہو گیا کہ بہترین تعبیر یہی ہے. انہوں نے کہا کہ امیر المومنین, آپ دیکھتے ہیں کہ اگر کسی شخص کو کسی ایسے جنگل میں سے گزرنا پڑے جس میں خاردار جھاڑیاں ہوں, اور اس پر میں اضافہ کر رہا ہوں کہ جس میں لمبی لمبی گھاس بھی ہے, کچھ پتہ نہیں کہیں کوئی بل ہے, کوئی کھڈا ہے, کوئی بنا ہوا راستہ نہیں ہے, تو اب کیسے انسان پھونک پھونک کر قدم رکھے گا, اپنے کپڑوں کو سمیٹے گا, بچ کر نکلے گا کہ کہیں کسی جھاڑی میں الجھ نہ جاؤں, میرے کپڑے جو ہیں کہیں الجھ نہ جائیں. تو یہ روش جو ہے بچ بچ کر چلنے کی, احتیاط کے ساتھ چلنے کی, یہ روش تقویٰ ہے. تو یہ دنیا جس میں ہم اس وقت زندگی بسر کر رہے ہیں, اس میں ہر چہار طرف جھاڑیاں ہیں, کانٹوں بھری جھاڑیاں, گناہ کی دعوت ہے, معصیت کے لیے تحریکیں موجود ہیں, طرح طرح کی ٹیمپٹیشنز ہیں غلط کاموں کے لیے. اب ان جھاڑیوں سے بچ کر نکل جانا, صراط مستقیم پر گامزن رہنا, یہ تقویٰ کی روش ہے. تو یہاں بھی نوٹ کیجئے کہ بل عجبوا ان جاءہم منذر, بلکہ انہیں تعجب اس بات پر ہوا ہے کہ ان کے پاس تشریف لایا صلی اللہ علیہ وسلم ایک خبردار کرنے والا جو انہی میں سے ہے. اس میں اب تعجب کی چیزیں دیکھیے کیا کیا ہیں. ایک تو انذار آخرت ان کے لیے تعجب کی بات تھی کہ قیامت ہوگی, تم سب کھڑے کر دیے جاؤ گے, زندہ کیے جاؤ گے, ایک میدان میں جمع ہوگے, حساب کتاب ہوگا, فیصلے ہوں گے, جنت اور دوزخ ہے, ابدی ہے. اب یہ تو بڑی تعجب کی بات تھی ان لوگوں کے لیے. آپ اپنے اوپر قیاس نہ کیجئے, جن لوگوں کے ہاں یہ عقیدہ سرے سے موجود نہ رہا ہو یا بہت ہی تحت الشعور میں اتر گیا ہو, ان کو جب یہ بات کہی جائے گی تو وہ تو بہت ایک دم اپرائیں گے اس سے کہ بڑی عجیب بات ہے. تو پہلی تو بات ان کے لیے جو تعجب خیز تھی وہ یہ انذار آخرت. دوسرے یہ کہ منہم, ہم میں سے ایک آدمی ہے, اس کو کوئی سرخاب کا پر نہیں لگا ہوا ہے, آسمان سے نہیں اترا ہے, وہ اگر فرشتہ کے مانند ہوتا اور وہ پروں کے اوپر پروں سے تیرتا ہوا وہ آ رہا ہوتا تب بھی ہم مان لیتے کہ یہ خبر دے رہا ہے, یہ تو ہم میں سے ہے. بھائی عبداللہ کا بیٹا ہے, عبد المطلب کا پوتا ہے, ابو طالب کا بھتیجا ہے, یہ ہم میں سے ہے. ایسے بزرگ بھی موجود ہوں گے جنہوں نے حضور کا بچپن دیکھا ہو, ہمارے سامنے گڈلیوں چلتا تھا, ہمارے سامنے گھٹنوں چلتا تھا, ہمارے سامنے اس کا لڑکپن ہے, آج یہ کھڑا ہو گیا یہ خبر دینے کے لیے کہ مجھ پر وحی آتی ہے, فرشتہ آتا ہے, اس نے مجھے یہ کہا ہے. تو منہم در حقیقت اس میں ان کے تعجب کی دوسری اہم بات ہے, اور یہی ہے اصل میں کہ جس سے تعلق جڑتا ہے مقسم علیہ سے کہ یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین. اس لیے کہ انذار کے لیے سند تو یہی ہے نا کہ میں رسول ہوں, اور تو کوئی سند نہیں. در حقیقت جو بات بھی حضور فرما رہے ہیں, قرآن میں جو کچھ کہا گیا ہے, اس کے لیے سند کیا ہے؟ اس کے لیے اصل دلیل, عقلی دلیل ہو, فطرت کی دلیل ہو, یہ سب ثانوی چیزیں ہیں. جو اصل دلیل ہے وہ یہ کہ میں رسول ہوں, میرے پاس وہ علم آیا جو تمہارے پاس نہیں آیا, جیسے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قول منقول ہوا ہے سورہ مریم میں کہ یا ابت انی قد جانی من العلم ما لم یاتک فاتبعنی اہدک صراطا سویا. ابا جان میرے پاس وہ علم آیا ہے جو آپ کے پاس نہیں آیا تھا, لہذا آپ کو میری پیروی کرنی ہوگی. بظاہر چاہے آپ یہ کہیں کہ یہ الٹی گنگا بہ رہی ہے کہ باپ سے کہے بیٹا کہ میرے پیچھے چلو, لیکن یہ کہ بہرحال دلیل موجود ہے, میرے پاس وہ علم آیا ہے, وہ ذریعہ علم مجھے حاصل ہے جو آپ کو حاصل نہیں ہے, لہذا آپ کو میری پیروی کرنی ہوگی. تو اصل میں چونکہ اس سب کے لیے جو واقعی اور حقیقی دلیل ہے وہ ہے رسالت, اس کے لیے دلیل ہے قرآن مجید. تو یہاں اب اس کا تعلق جڑ گیا کہ بل عجبوا ان جاءہم منذر منہم فقال الکافرون ھذا شیء عجیب. تو کہا ان کافروں نے, منکروں نے, کفر کے لفظی معنی ہے کسی شے کو چھپا لینا, اسی لیے یہ شکر کے مقابلے کا لفظ ہے اصلاً. اس لیے کہ شکر کسے کہتے ہیں؟ آپ کے ساتھ کوئی احسان کرے تو آپ کے دل کے اندر سے ایک جذبہ تشکر, احسان مندی کے جذبات ابھرتے ہیں اگر فطرت مسخ نہیں ہوئی. اگر کسی نے اس کو ظاہر کر دیا تو آپ کہیں گے کہ یہ شخص بڑا شکور ہے, شکر گزار ہے, احسان مند ہے, اور اس نے اس کو چھپا لیا, ظاہر نہیں کیا, احسان نہیں مانا, تو اسے ہم کیا کہتے ہیں کہ وہ کفور ہے, ناشکرا ہے. اسی سے لفظ ہمارے ہاں کفران نعمت مستعمل ہے کہ کسی نے انعام کیا, کسی نے نعمت عطا کی, اس کا شکریہ ادا کرنا چاہیے تھا, نہیں کیا ہے تو یہ کفران نعمت ہے. تو کفر اصل میں شکر کے لفظ کا مقابلے کا لفظ ہے. اب اصطلاحاً کیا ہے کہ قرآن مجید جن باتوں کی دعوت دے رہا ہے وہ فطرت انسانی میں ہے,
اور جب قرآن انسان سنتا ہے تو فطرت سے اس کی گواہی ابھرتی ہے۔ اب اگر ایک شخص اس گواہی کو دبا دیتا ہے کسی مصلحت کی وجہ سے، کسی اپنے مفاد کی وجہ سے، اپنے ماحول کے دباؤ کی وجہ سے، عصبیت کی وجہ سے، ضد کی وجہ سے، ہٹ دردی کی وجہ سے، تو یہ کفر ہے۔ گویا کہ اس نے اس گواہی کو دبا دیا، چھپا لیا، جو اس کی فطرت کی گہرائیوں سے ابری تھی کہ یہ بات صحیح ہے۔ اس معنی میں اس لفظ کو اب ہم، جو انکار کرنے والا ہے رسول کی رسالت کا، وہ در حقیقت کافر ہے، وہ منکر ہے۔ اگرچہ آگے اس سے بڑھ جائے گا، رسول کو مانتا ہو، رسول کو خاتم النبیین نہ مانے تب بھی کافر ہوگا، رسول کو مانتا ہو آخرت کو نہ مانے تب بھی کافر ہوگا، رسول کو مانتا ہو اللہ کو مانے لیکن علی کل شیء قدیر نہیں مانتا، اس کی صفت کا انکار کرتا بھی کافر ہو جائے گا۔ اب یہ اس کی بحثیں ہیں پھر آگے، لیکن اصلاً یہ لفظ کہاں سے چلا ہے اس کو جان لینا چاہیے کہ کفر اصل میں شکر کے لفظ کے بالمقابل ہے، یہ اس کی ضد ہے۔ جیسے وہ احسان مندی کا جذبہ اندر سے ابھرتا ہے اور ایک ناشکرہ انسان اسے دبا دیتا ہے، ایسے ہی قرآن کے مضامین پر ایک فطرت میں سے گواہی اندر سے ابھرتی ہے کہ یہ صحیح ہے، اب ایک انسان اگر اسے دبا دیتا ہے اور انکار کرتا ہے تو یہ کفر ہے۔ فقال الکافرون ھذا شیء عجیب، تو کہا ان کافروں نے کہ یہ تو بڑی عجیب بات ہے، بہت ہی ناقابل فہم، بہت ہی بعید از قیاس۔ اب وہ کیا بعید از قیاس ہے اس کو اگلی آیت پڑھ لیجئے، تو پھر میں اس کی ایک نظیر آپ کو قرآن میں دکھاؤں گا۔ اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ، کیا جب ہم مر جائیں گے، اب یہاں پہ صیغے استعمال ہو رہے ہیں ماضی کے، متنا ہم مر گئے، وَكُنَّا تُرَابًا اور ہم ہو گئے مٹی، اگرچہ یہ مستقبل کی بات ہے لیکن قرآن مجید میں اور عربی زبان میں یہ اسلوب ہے کہ اگر کوئی شے بالکل قطعی اور حتمی ہو تو وہ بھی ماضی کے صیغے میں آتی ہے، اسی لیے آخرت کے احوال قرآن مجید میں ماضی کے صیغے میں آتے ہیں۔ اسی میں آئے گا ازلفت الجنت للمتقین، لے آئی گئی جنت متقین کے قریب تیار کر کے، وہ ایسا حتمی اور یقینی واقعہ ہے کہ ہونا ہے، شدنی ہے۔ تو جیسے فعل ماضی یقینی ہوتا ہے، جو ہو چکا اس میں تو شک نہیں نا، مستقبل میں شک ہوگا، وہ جائے گا، پتہ نہیں جائے گا کہ نہیں جائے گا، لیکن وہ گیا، وہ تو گیا، اس کے اندر کوئی شک نہیں۔ تو ماضی میں جس طریقے سے قطعیت ہوتی ہے، اسی طریقے سے جہاں قطعیت ہو وہاں ماضی کا استعمال ہو جاتا ہے، یہ گویا کہ اس کا کنورس یوز ہے۔ تو ترجمہ اس کا لفظی ہوگا، جب ہم مر گئے، وکنا ترابا اور ہو گئے مٹی، اور اس کا بامحاورہ ترجمہ ہوگا، کیا جب ہم مر جائیں گے، یہ کیا ہے، آ، یہ حمزہ ہے، دیکھیے یہ حمزہ پر زبر، اس کو ایسے بھی لکھ سکتے ہیں، الف لکھ کر اس کے اوپر زبر لگائیں گے تو وہ بھی حمزہ ہی شمار ہوگا۔ اِذَا مِتْنَا، کیا جب ہم مر جائیں گے، وَكُنَّا تُرَابًا اور ہم مٹی ہو جائیں گے، مٹی ہو کر مٹی میں مل جائیں گے، ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ، یہاں بھی دیکھیے حذف ہے، تو کیا پھر ہمیں لوٹا دیا جائے گا، اس کو حذف کر دیا، ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ سے وہ خود بخود ظاہر ہو رہا ہے، یہ لوٹنا تو بہت دور کا ہے، یہ رجعت جو ہے ہماری سمجھ میں نہیں آتی، جب مٹی ہو کر مٹی میں مل جائیں گے تو کیسے ممکن ہے کہ پھر لوٹ آئیں، زندگی پھر ہمیں مل جائے، پھر ہمیں زندہ کر لیا جائے۔ اب جو میں آپ کو اس کی نظیر دکھانا چاہتا ہوں اور اس سے در حقیقت ایک ثبوت ملے گا، وہ جو میں نے دو مختلف گروپوں کا آپ کو، بلکہ تین کا بتایا، کہ دو گروپ جو ہیں پہلے مکیات کے، اس میں اصل مضمون ہے رسالت، پھر درمیانی دو گروپ جو ہیں اس میں اصل مضمون ہے توحید، اور یہ آخری دو گروپ جو ہیں اس میں اصل مضمون ہے آخرت۔ اب اس کو دیکھیے، سورہ صاد، آپ کے پاس قرآن مجید نہیں ہے، بہرحال اس کا تو اب مجبوری ہے، میں پڑھ کر سنا رہا ہوں، چونکہ اسلوب کے اعتبار سے اس قاف اور صاد میں بڑی مناسبت ہے، سورہ صاد ہے یہ، قاف والقرآن المجید، صاد والقرآن ذی الذکر، بل الذین کفروا، تیسری آیت دوسری وہاں بھی بل سے شروع ہوئی، بل الذین کفروا فی عزت و شقاق، کم اہلکنا من قبلہم من قرن فنادوا ولا تحین مناص وعجبوا ان جاہم منذر منہم وقال الکافرون ھذا ساحر کذاب اجعل الالہۃ الہم واحدا ان ھذا لشیء عجاب۔ اب یہ عجیب کے لفظ پر یہ آیت ختم ہوئی تھی، اور یہ سلسلہ جو ہے، جو آیات کا میں نے آپ کو پڑھ کر سنایا، یہ بل سے شروع ہو کر اور عجاب پر ختم ہوا ہے۔ لیکن یہاں تعجب کی بات کون سی تھی، اجعل الالہۃ الہم واحدا، عجیب بات ہے، کیا اس شخص نے سارے معبود ختم کر کے بس ایک بنا دیا؟ یہ ان کے اس مشرکانہ ماحول میں جہاں 360 بت رکھے ہوئے تھے،
جہاں نامعلوم اور بھی مختلف وادیوں کے اندر استھان بنے ہوئے تھے، اتنے آلیہ تھے بے شمار، اجعل الآلہۃ الہم واحدہ، کیا اس شخص نے تمام معبودوں کو بس ایک معبود میں گم کر دیا، ایک ہی بنا دیا، باقی سب غائب؟ تو ھذا ان ھذا لشیء عجاب، یہ چیز تو بڑی ہی تعجب کے قابل ہے، بڑی ہی ناقابل یقین ہے۔ اب یہاں تعجب کس بات پر کیا جا رہا ہے؟ توحید پر، اس لیے کہ یہ سورتیں جو ہیں یہ ان گروپس کے اندر ہیں، سورہ صاد کہ جس کا اصل مضمون مرکزی کیا ہے، توحید ہے۔ یہاں کس چیز پر تعجب ہے؟ اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ، کیا جب ہم مر جائیں گے اور ہم مٹی ہو کر مٹی میں مل جائیں گے، تو یہ تو بہت دور کی بات معلوم ہوتی ہے، دور کی کوڑی لایا ہے، یہ نہ معلوم کتنی دور کی سوجی ہے۔ یعنی ان کے الفاظ میں اگر جذبات کی تعبیر کریں، بہرحال وہ الفاظ پھر بھی زبان پر آ گئے تھے، روک لیتا ہوں کہ حضور کے ذکر میں وہ ان الفاظ کا لانا بھی نامناسب ہے کہ جس انداز میں اس وقت یہ الفاظ کہے جا رہے تھے، لیکن قیاس کر لیجئے کس کس انداز میں انہوں نے کہا۔ ابھی ہم نے وہ آیت پڑھی، ساحر کذاب، انہوں نے کہا کہ جھوٹا ہے، جادوگر ہے، اس نے تمام معبودوں کو ختم کر کے بس ایک معبود میں، این دفتر بے معنی غرق میں نہ بولا، تو سارے معبودوں کو ایک معبود میں گم کر دیا، یہ تو بڑے تعجب کی بات ہے۔ یہاں ان کا تعجب جو ہے یہ باعث بعد الموت پر ہے، معاد پر ہے۔ اب اس کا جو جواب دیا جا رہا ہے، قد علمنا ما تنقص الارض منهم، ہم خوب جانتے ہیں جو کچھ کے کم کرے گی یا کرتی ہے زمین ان میں سے، تنقص نقص ينقص، یہ فعل مضارع ہے، فعل مضارع میں حال بھی ہے مستقبل بھی عربی میں، تو اس کا دونوں ترجمے ہوں گے۔ ہم خوب جانتے ہیں، قد علمنا، خوب کا اضافہ کیوں ہوا، قد آ گیا یہاں، علمنا مجرد ہوتا تو ہم جانتے ہیں، ہمارے علم میں ہے، ہمیں معلوم ہے، قد کے اندر پھر تاکید ہے، قد علمنا، ہمیں خوب معلوم ہے، ہم خوب جانتے ہیں، ما تنقص الارض منہم، کہ کیا چیز کم کرے گی زمین ان میں سے، یا کیا کم کرتی ہے زمین ان میں سے، یعنی جب تم مردے کو دفن کر دیتے ہو تو یقین زمین جو ہے یقیناً کھاتی ہے اسے، اس کو مٹی بناتی ہے، لیکن اس میں وہ جو اس کا جسد ظاہری ہے وہ تحلیل ہو رہا ہے، تم اس اصل ہستی کو نہیں جانتے جو تمہارے وجود کی جو اصل بنیاد ہے اور اساس ہے، وہ تمہاری روح جو ہے، اس کو تو وہ زمین ختم نہیں کر سکتی، کیا چیز کم کرتی ہے وہ ہمارے علم میں ہے، اور جو چیز تمہاری اصل حقیقت ہے وہ کیا ہے، وہ ہم خوب جانتے ہیں کہ اس میں سے کوئی چیز زمین کی دسترس میں نہیں ہے، وہ روح تمہاری مٹی ہو کر مٹی میں نہیں ملے گی، بلکہ یہ کہ وہ تو جسد ظاہری ہے، وہ جسد عنصری ہے، وہ تمہارا جسد مادی ہے۔ قد علمنا ما تنقص الارض منهم وعندنا کتاب حفیظ، اور ہمارے پاس وہ کتاب ہے، کتاب کا لفظ یہاں پہ آیا ہے ریکارڈ کے معنی میں، ہمارے پاس مکمل ریکارڈ ہے، اور وہ ریکارڈ بھی ایسا ہے جو حفاظت کرنے والا، کوئی چیز اس میں سے رہ جانے والی نہیں ہے کہ وہ کسی چیز کو بھی چھوڑ جائے، یعنی جو جو کچھ ان کے اجزاء ہیں ان کا بھی حساب ہمارے پاس ہے، یہ چیز جو ہے وہ کہیں ایسا نہیں ہے کہ جو چیز تحلیل ہو رہی ہے، ایک چیز تحلیل ہو گئی ہے لیکن ریکارڈ میں آئی ہوئی ہے، اور وہ ہمارے علم سے اور ہماری دسترس سے اور ہماری قدرت سے کہیں باہر نہیں ہے، ہم اگر علی کل شئ قدیر ہیں۔ دیکھیے اس میں ایک بات میں نے کئی مرتبہ پہلے واضح کی ہے کہ آخرت اور معاد پر بات کرتے ہوئے ہمیشہ جو ترتیب ہونی چاہیے، ہم عام طور پر الٹی ترتیب کی وجہ سے پھنس جاتے ہیں۔ اگر آپ کسی شخص سے گفتگو کر رہے ہیں جو آخرت کا منکر ہے، تو آپ آخرت پر بحث نہ کیجئے، پہلے اس سے یہ پوچھئے خدا کو مانتے ہو کہ نہیں مانتے، اگر خدا کو کوئی شخص نہیں مانتا تو میں خام خواہ وقت ضائع کروں آخرت پر، اس کے میرا بھی وقت ضائع ہوگا، اس کا بھی وقت ضائع ہوگا، اور حاصل کچھ نہیں ہوگا، اس لیے کہ آپ صحیح جگہ سے بحث شروع نہیں کر رہے۔ پہلے اپنا موقف معین کرو، تم اللہ کو مانتے ہو کہ نہیں، اللہ کو نہیں مانتے تو پہلے اس کے بارے میں بات کریں گے، آخرت تو بعد آئے گی تیسرے نمبر پر۔ اب اگر اللہ کو مانتے ہو تو کیا اسے علی کل شئ قدیر مانتے ہو؟ کیا اسے بے کل شئ علیم مانتے ہو؟ وہی جو انگریزی میں اومنی پوٹنٹ اینڈ اومنیشینٹ، وہ ہستی جو سب قدرت رکھتی ہے، علی کل شئ قدیر، وہ ہستی جس کو ہر علم حاصل ہے، کل علم حاصل ہے، بے کل شئ علیم، اگر ان دو صفات کو مانتے ہو تو سارا تعجب جو ہے حبام منصورہ ہو جائے گا، اب وہ ختم ہو جائے گا، پھر تعجب کس بات پر؟ وہ ہستی ہے جو علی کل شئ قدیر ہے، تو اس کے لیے اب تعجب کی بات کون سی رہ گئی کہ وہ تمہیں دوبارہ زندہ کر سکے؟ یہ ہوگا صحیح دلیل کا، استدلال کا رخ۔ اگر آپ الٹی گنگا بہائیں گے تو آپ بھی پھنس جائیں گے اور اس کا بھی وقت ضائع ہوگا، نتیجہ خیز گفتگو نہیں ہوگی۔
تو یہاں پر یہ ہے کہ چونکہ یہ مخاطب کون لوگ ہیں؟ وہ ہیں جو خدا کے منکر نہیں تھے، منکر نہیں تھے، بلکہ وہ اللہ کو مانتے تھے۔ یہ تو آپ نے قرآن مجید میں بارہا پڑھا ہوگا، وہ کہتے تھے اللہ کو تو ہم مانتے، صرف یہ کہ اللہ کے ساتھ کچھ اور آلیہ کو بھی مانتے تھے۔ لیکن جب ان سے پوچھا جاتا تھا وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ، اے نبی اگر آپ ان سے پوچھیں گے آسمان اور زمین کس نے بنائے، لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، وہ فوراً کہیں گے اللہ نے بنائے، فَأَنَّى يُؤْفَكُونَ، تو پھر یہ مان کر اب یہ کدھر جا رہے ہیں؟ اگر خالق آسمان اور زمین کا وہی ہے تو مالک بھی وہی ہے، پھر رب بھی وہی ہے، پھر تو تمہیں ہر چیز ماننی پڑے گی۔ تو جہاں تک توحید فی الخلق کا تعلق ہے، توحید خالق، اس میں کوئی اختلاف نہیں تھا، کوئی ہوگا وہاں ایسا مادہ پرست بھی اور ایتھیسٹ بھی اور کوئی اس قسم کا بھی کہ جو منکر ہو اللہ کے وجود کا، وہ شاذ کا معاملہ ہے، الشاذ کل معدوم۔ ویسے ہم پڑھ چکے ہیں سورہ جو سور حوامیم ہے اس میں اس کا ذکر موجود ہے، ایسے لوگ اس وقت بھی تھے، لیکن یہ کہ وہ الشاذ کل معدوم کے درجے میں، جو مین بلک تھا اس ان لوگوں کا کہ جن سے قرآن مخاطب تھا، وہ اللہ کو مانتے تھے۔ جب اللہ کو مانتے تھے تو پھر اب دلیل آسان ہے، اللہ نے اسی لیے جواب میں فرمایا قد علمنا ما تنقص الارض منهم وعندنا کتاب حفیظ، ہمیں خوب معلوم ہے جو کچھ کمی کرتی ہے ان میں سے زمین، جو کیا کچھ کھا جاتی ہے، کس چیز کو تحلیل کرتی ہے، ہم خوب جانتے ہیں، اور ہمارے پاس وہ ریکارڈ مکمل موجود ہے۔ اب وہ ریکارڈ اعمال کا بھی ہے، وہ ریکارڈ ان اجزائے ترکیبی کا بھی ہے کہ جن سے کسی انسان کا جسد بنا ہوا تھا دنیا میں، وہ بھی سب ہمارے پاس مندرج ہیں، موجود ہیں، لہذا ہمارے لیے قطعاً مشکل نہیں ہے کہ ہم دوبارہ ان تمام اجزاء کو جمع کر کے اور پھر انسان کو بنا کر کھڑا کر دیں۔ بل کذبوا بالحق لما جاہم، اب یہاں جو بل آیا ہے دوبارہ، اس میں ذرا ایک عجیب کیفیت ہے کہ جو کلام کا جو اسلوب ہے اس سے ایک سامع پر اور اس کے مزاج کو سمجھنے والے پر اس کی ایک کیفیت وارد ہوگی۔ اصل بات یہ نہیں ہے، تعجب نہیں ہے ان کو، یہ جھوٹ کہہ رہے ہیں کہ تعجب کے قابل ہے یہ بات۔ اصل وجہ کیا ہے؟ یہ جھٹلانا چاہتے ہیں حق کو، ماننے کے لیے تیار نہیں، من پاپی ہے ان کا، جو دل ہے وہ مریض ہے، ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ مانے تو پھر اس کے لوازم کو ماننا پڑے گا، آخرت کو مانیں گے تو سیدھے ہونا پڑے گا۔ اگر یہ مانے کہ نیکی کی جزا نیک ملنی ہے اور بدی کی سزا بری ملنی ہے، تو لازماً انسان کو سیدھا ہونا پڑے گا، یہاں کے عیش چھوڑنے پڑیں گے، حرام خوری سے اللے تللے ہو رہے ہیں، اس کو تو چھوڑنا نہیں۔ لہذا جیسے میں نے کئی مرتبہ مثال دی ہے کہ کبوتر بلی کو دیکھ کر آنکھیں بند کرتا ہے، اسی میں عافیت سمجھتا ہے، حالانکہ اس سے بلی معدوم تو نہیں ہو جائے گی، بلی تو رہے گی، لیکن یہ اس کا ایک ریفلیکس ہے، ریفلیکس ایکشن ہے، بے اختیار کہ آنکھ بند ہو جائے گی۔ تو یہ در حقیقت اپنے لیے ایک تحفظ ہے جو انسان غیر شعوری طور پر حاصل کر رہا ہے، انکار کرو آخرت کا، اس کو مانا تو پھر لینے کے دینے پڑیں گے، لالے پڑ جائیں گے، سیدھا ہونا پڑے گا، صحیح راستے پر چلنا ہوگا، حرام خوریاں اور غلط کاریاں چھوڑنی پڑیں گی۔ یہی ہے جو سورہ قیامہ میں آیا، چونکہ وہ ہمارے منتخب نصاب میں، ویسے تو 29 پارے کے آخر میں جا کر آئے گی، کہ وہاں یہ فرمایا گیا ہے کہ در حقیقت ان کا جو انکار ہے اس کا سبب کیا ہے، لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ ایحسب الانسان ان لن نجمع عظامہ بلا قادرین علی ان نسوی بنانہ بل یرید الانسان لیفجر امامہ، اصل میں انسان فسق و فجور کا عادی ہو چکا ہے، اس کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے اور اس کو جاری رکھنا چاہتا ہے۔ اب جاری رکھنے کے لیے اسے قیامت کا انکار کرنا پڑتا، نہیں یہ سب ڈھکوسلے ہیں، کوئی حساب کتاب نہیں، کوئی جزا سزا نہیں، یہ پچھلی باتیں ہیں، اساطیر الاولین ہیں، یہ خام خام پر دھوس جماتے ہیں، یہ بات کیوں کہہ رہا ہے؟ بل کذبوا بالحق لما جاءوا، در حقیقت تکذیب کی ہے انہوں نے حق کی۔ اب یہاں بھی یہ نوٹ کر لیجئے، کفر کے لفظ کی میں وضاحت کر چکا ہوں، تکذیب اصل میں اس سے اگلا درجہ ہے۔ دیکھیے، ایک بات آپ نے کسی سے کہی، اس کے دل نے گواہی دی کہ صحیح ہے، کسی وجہ سے وہ ماننا نہیں چاہتا تو اس نے اس گواہی کو چھپایا، یہ کفر ہے۔ اب اس نے کہا تم جھوٹ کہتے ہو، یہ اگلا قدم ہے، یہ گویا کہ اب جارحانہ انداز ہے۔ ایک صرف انفعالی کیفیت ہے کہ حق کی گواہی جو دل سے ملی تھی فطرت کی گہرائیوں سے، آپ نے اس کو تسلیم نہیں کیا، اس کو چھپا دیا، یہ ایک جرم ہے، تکذیب دوہرا جرم ہے کہ اب آپ نے ڈٹائی کے ساتھ یہ کہا جس کی صداقت پر دل گواہی دے رہا ہے کہ یہ صحیح ہے۔
उसको अब आप कहते हैं कि झूठ बोल रहे हो। यह है गोया कि जब तकजीब के मरहले तक कोई आ जाएगा तो अब गोया के ये शख्स आखिरी दर्जे को पहुंच गया है जुर्म के। छुपा लेना भी जुर्म था, कितमान शहादा, इसको जो सूरह बकरा के 16वें रुकू में लफ्ज आया है, वमन अज़लम मिम्मन कतम शहादतन इंदहु मिन अल्लाह, उस शख्स से बढ़कर जालिम कौन होगा कि जो एक गवाही को छुपा ले जो उसके पास है अल्लाह की तरफ से अमानत के तौर पर। तो जब किसी इंसान का दिल किसी शय की सदाकत और हक्कानियत पर गवाही दे दे तो अब ये अल्लाह की तरफ से एक अमानत है उसके पास, अब उसका इजहार, ऐलान, एतराफ ये उसका फर्ज है। छुपाया तो ये कितमान शहादत है, ये जुर्म है। इससे आगे बढ़कर उल्टा हमला किया कि तुम झूठ कह रहे हो, तो ये गोया के ये जारहियत है। और यहां पहुंचकर वो जुर्म जो है वो दो आदशा नहीं से आदशा हो गया। तो यहां ये लफ्ज आया बल कज़्ज़बू बिल हक लम्मा जाओ। अब हक का लफ्ज जो है ये मैं सूरतुल असर पर जो मेरा किताब चाहे उसमें भी मैंने बयान किए हैं, मौलाना फराही ने बड़ी खूबसूरती से बहस की है तफसीर सूरतुल असर में कि हक के मानी क्या है। हक असल में अरबी जबान में कहलाती है वो शय जो बिलफेल मौजूद हो, हकीकी हो, वहमी और ख्याली ना हो। वहमी और ख्याली चीज को बातिल कहेंगे। दूसरे मानी हक के क्या है, जो शुदनी है, अटल है, होकर रहनी है, जिसका वकू में आना बिला शक को शुबा, हर शक को शुबा से बालातर है। इसी तरीके से जो चीज होने वाली नहीं है वो बातिल हो जाएगी हक के मुकाबले में। तीसरे ये कि जो शय इंसान पर अखलाकन वाजिब हो जाए वो हक है। वालिदैन के ये हुकूक हैं औलाद पर, पड़ोसी के ये हुकूक हैं पड़ोसी पर, तो ये हुकूक क्या है, ये वजूब अखलाकी है, वो भी हक है। और चौथी चीज जो शय अकलन और मंतकी तौर पर साबित हो रही हो वो हक है। जो चीज जो है अकलन और मंतकी तौर पर साबित ना हो वो बातिल हो जाएगी उसके मुकाबले में। अब यहां ये किस मानी में आया है, शुदनी के मानी में। एक तो ये कि दो मानी ले सकते हैं, जो शय वाकई है, हकीकी है, वहमी और ख्याली नहीं है, ये किसी मजदूब की बढ़ नहीं है, ये किसी मिर्गी के मरीज के दौरे की बातें नहीं है, बल्कि ये हक है। दूसरे ये कि जिस बात की खबर दी जा रही है कयामत, वो शुदनी है, उसका वकू जो है उसका कायम होना। जैसे कि इस सिलसिले की आखिरी सूरत शुरू कहां से होती है, याद है आपको, सूरह वाकया, इजा वकातिल वाकया तो लैसा ले वकातहा काज़िबा, जब वो वाकया वकू में आ जाएगा तो फिर उसको झुटलाने वाला कोई नहीं होगा। आज तो ये कह रहे हैं कैसे होगा, किस तरह होगा, कैसे उठा देंगे, कैसे सब लोग मर गए, खप गए, हड्डियां उनकी गल सड़ गई, नखेरा इजामन नखेरा कुल ना तो राबा। आज तो ये इस तरह की बातें बना रहे हैं, उनकी जो जबाने हैं बड़ी तेज है, कैची की तरह चल रही है। लेकिन इजा वकातिल वाकया तो लैसा ले वकातहा काज़िबा खाफिज़तुर राफिया, वो वक्त जो है, वो वाकया जो है, वो खाफिजा भी है राफिया भी है। खाफिजा खफ्स के मानी दबा देना, गिरा देना, राफिया उठा लेने वाली, कुछ को दबा देगी कुछ को उठा देगी। जो असहाबुल यमीन होंगे और जो मुकर्रबून होंगे वो होंगे जिनके लिए वो वाकया रफा का मूजिब बनेगा, उनकी बुलंद जो शाने हैं वो जाहिर होंगी, उनके मरातिब आलिया का जहूर होगा। और जो उसके मुनकिर थे असहाबुल शिमाल, उनके लिए वो खाफिजा है, उनको यानी दबा देने वाली, जमीन में उनकी निगाहें गड़ी हुई होंगी और वो अजाब में झोंक दिए जाएंगे। तो यहां फरमाया बल कज़्ज़बू बिल हक लम्मा जाअहुम फहुम फी अम्र मरीज, और अब वो एक ऐसी चीज में मुबतला हो गए हैं। मरीज कहते हैं एक ऐसी शय कि जिसमें इंसान मखमसे में गिरफ्तार हो जाए। यहां एक बड़ा प्यारा इसका जिक्र किया गया है कि मरीज ए मुस्तरिबुन मिन मरज मरजल खातमो फी इसमे ही यमरजो ए कलका, अगर कोई अंगूठी किसी की उंगली में फंस जाए तो इसको अरब कहते हैं मरजल खातम, फंस गई है, निकलती नहीं है अभी। यहां से लफ्ज मरीज मखमसा, फंस जाना, ये एक अजीब मखमसे में मुबतला हो गए। वो मखमसा क्या था कि अब क्या कहें मोहम्मद के लिए, क्या लफ्ज हम तजवीज करें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कभी शायर कहते थे, कभी साहिर कहते थे, कभी काहिन कहते थे, कभी मशहूर कहते थे, कभी कहते थे कि सच तो बोलते हैं ये, मालूम होता मजनून है, कोई जुनून हो गया इन्हें, हम झूठा तो नहीं कह रहे इनको, लेकिन ये कि इनके ऊपर आसेब का साया हो गया है, कोई जिन आ गया है, या इनका जो है खलल दिमागी का अर्जा हो गया है। कभी कहते थे नहीं झूठे हैं। अब ये जो उनके मुख्तलिफ अकवाल थे, जैसे आप कहते हैं कि चोर के पाँव नहीं होते,
اب جن کی کہ اصل میں ان کا موقف کسی عقلی دلیل پر قائم نہیں، لہذا ان کی کیفیت یہ ہو چکی ہے، فہم فی امر مریج، اب وہ ایک بڑے مخمصے میں مبتلا ہو چکے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں ان مخمصوں سے، اگر ہم میں سے کسی کے دل میں ہوں، نجات عطا فرمائے، اور ہمارے دلوں میں توحید پر، آخرت پر اور رسالت پر ایمان جو ہے اس کو، اس ایمان سے ہمارے قلوب کو منور فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ میں ٹھیک ڈیڑھ گھنٹے پہ اس درس کو ختم کر رہا ہوں۔ اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قاف والقرآن المجید، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب، أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد، قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ، بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج، أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج، والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج، تبصرة وذكرى لكل عبد منيب، ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد، والنخل باسقات لها طلع نضيد، رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج، كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع، كل كذب الرسل فحق وعيد، أفعجينا بالخلق الأول، بل هم في لبس من خلق جديد، ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد،
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد صدق الله العظيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين پچھلی مرتبہ میں نے تلاوت تو سورہ قاف کے پہلے پورے رکوع کی تھی لیکن درس آپ کو یاد ہوگا کہ صرف ابتدائی 6 آیات کا مکمل ہو سکا تھا اس لیے کہ میں نے ابتدا میں خاصا وقت لیا تھا ایک تو قرآن مجید میں جو منزلوں کی تقسیم ہے اور مکی اور مدنی سورتوں کے گروپس کی تقسیم ہے اس کے ضمن میں اور پھر یہ حروف مقطعات کے ضمن میں پہلی چیز کے ضمن میں ایک بات مجھے بعد میں محسوس ہوئی کہ رہ گئی ہے کہ یہ جو گروپ ہے اس کے بارے میں اس کے جو خصائص ہیں ان کے ضمن میں میں کچھ عرض نہیں کر سکا تھا یہ تو میں نے عرض کیا تھا کہ یہ بھی جیسے کہ دوسرا گروپ متوازن ہے کہ ہم وزن ہیں اس میں مکی اور مدنی صورتیں دو مکی صورتیں دو مدنی صورتیں سورہ انعام سورہ اعراف مکیات سورہ انفال اور سورہ توبہ مدنیات اسی طرح یہ جو گروپ ہے یہ بھی متوازن ہے اگرچہ تعداد میں تھوڑا فرق ہے کہ مکیات جو ہیں 7 ہیں اور مدنیات 10 ہیں لیکن حجم کے اعتبار سے تقریباً مساوی ہیں کہ ایک پارہ جو ہے وہ ان مکی صورتوں پر مشتمل ہے اور لگ بھگ سوا پارہ جو ہے وہ مدنی صورتوں پر مشتمل ہے خاص بات یہ ہے کہ یہ جو 7 صورتیں ہیں سورہ قاف سے لے کر سورہ واقعہ تک یہ حسن ظاہری کے اعتبار سے قرآن مجید کا اہم ترین حصہ ہے ایک حسن معنوی ہے وہ تو قرآن مجید کے ہر ہر لفظ میں موجود ہے علم کا حکمت کا معرفت کا موتی ہے ہر لفظ لیکن ایک حسن ظاہری کا معاملہ ہے کہ الفاظ نہایت خوبصورت بندشیں نہایت چست ترکیبیں بہت عمدہ پھر یہ کہ حسن صوت کہ اس میں ایک ردم ہے اس میں ایک ملکوتی غنا ہے یہ چیزیں بھی ویسے تو پورے قرآن مجید میں موجود ہیں لیکن یہ ہے کہ ان 7 صورتوں میں آپ دیکھیں گے کہ یہ چیزیں یہ محاسن یہ کمالات اپنے نقطۂ عروج پر ہیں چنانچہ انہی میں ایک صورت وہ ہے سورۃ الرحمن جسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عروس القرآن قرار دیا ہے قرآن کی دلہن اب دلہن کو آراستہ پیراستہ کیا جاتا ہے اسے خوبصورت کپڑے پہنائے جاتے ہیں اس کا بناؤ سنگھار ہوتا ہے تو بالکل اسی طریقے سے نہ صرف سورۃ الرحمن بلکہ سورۃ الواقعہ میں بھی وہ رنگ ہے لیکن سورۃ الرحمن میں زیادہ نمایاں ہے اس لیے حضور نے اس کو قرآن مجید کے دلہن قرار دیا ہے سورہ قاف میں آپ دیکھیں گے کہ وہ ردم چھوٹی چھوٹی آیتیں ہیں زیادہ طویل نہیں ہے قوافی کا لحاظ ہے
اور ایک ردم ہے، ایک ملکوتی غنا ہے، ایک قرآن مجید کی اپنی ایک انٹرنزک میوزک ہے، اس کا اپنی ایک موسیقی کا معاملہ ہے۔ ان چیزوں میں یہ سات صورتیں پورے قرآن مجید میں سر فہرست ہیں۔ دوسرے یہ کہ جو 10 صورتیں ہیں مدنیات، وہ جیسا کہ بارہا عرض کر چکا ہوں، اس لیے کہ اس کی غالباً 6 صورتیں ایسی ہیں یا 5 کے جو ہمارے منتخب نصاب میں شامل ہیں۔ سورہ حدید ہے، سورہ صف ہے، سورہ جمعہ ہے، سورہ منافقون ہے، سورہ تغابن ہے، سورہ تحریم ہے، 6 صورتیں موجود ہیں۔ اس کے بارے میں یہ عرض کر چکا ہوں بارہا، اور آپ حضرات کے علم میں ہوگا کہ خاص طور پر مسلمانوں سے خطاب کے ضمن میں وہ پورے قرآن مجید کا اہم ترین حصہ ہے، یہ خوبصورت ترین حصہ ہے، لیکن اس میں اصل خطاب منکرین سے ہے۔ وہ اہم ترین حصہ ہے لیکن اس میں اصل خطاب ماننے والوں سے ہے، جو مسلمان ہیں، جو اپنے آپ کو صاحب ایمان کہتے ہیں، ان سے جو تقاضے ہیں اور مطالبے ہیں وہ ان 10 صورتوں کے اندر آئے ہیں، اور اس کے اعتبار سے اہم ترین حصہ قرآن مجید کا وہ ہے۔ اور آج میں سوچ رہا تھا تو ایک عجیب ترتیب ذہن میں آئی کہ بالکل ابتدائی وحییں جو حضور پر ہوئی ہیں ان میں سے سورہ مدثر بھی ہے، سب کے علم میں ہے، بلکہ ایک روایت تو یہ ہے کہ شاید پہلی وحی سورہ مدثر کی 7 آیات ہیں ابتدائی، ان میں جو 3 شروع کی آیات ہیں، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر، ان کا جو ربط ہے وہی ان مکیات اور مدنیات کا ہے۔ یہ 7 صورتیں انذار کے موضوع پر اہم ترین، اور وہ تکبیر کے موضوع پر اہم ترین، اللہ کے دین کا غلبہ، اللہ کے کا بول بالا کرنا، اللہ کی کبریائی کا اعلان، لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، اور وہ آیہ مبارکہ سورہ حدید کی کہ ہم نے اس لیے اتارا ہے، یہ ہم قرآن اتارا اور ہم نے رسول بھیجے اور معجزے عطا کیے اور شریعت اتاری، کیوں؟ لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ، تاکہ وہ نظام عدل و قسط جو ہم نے عطا فرمایا اس کو قائم کیا جائے، نافذ کیا جائے۔ تو تکبیر رب در حقیقت موضوع ہے اس گروپ کی مدنیات کا، اور انذار آخرہ وہ تھیم ہے، سینٹرل تھیم، سینٹرل آئیڈیا یا عمود ان مکیات کی۔ اب اس کے بعد ہم دہرا رہے ہیں، پہلا وہ حرف مقطعات میں سے ایک حرف ہے قاف، میں عرض کر چکا ہوں اس کے بارے میں تفصیلاً، والقرآن المجید، قسم ہے اس بزرگ و برتر قرآن کی، اور میں عرض کر چکا ہوں اس سے مراد ہے شہادت، شاہد ہے، گواہ ہے یہ قرآن بزرگی والا، مقسم علیہ کیا ہے، محذوف ہے، اور اس کے لیے ہمارے پاس اس فل ان دی بلینک کے لیے قرآن مجید سے مدد ملے گی، سورہ یاسین کی ابتدائی آیات سے، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، جو وہاں پہ انداز ہے قسم کا، والقرآن الحکیم وہی یہاں ہے والقرآن المجید، وہاں قسم جس چیز پر کھائی گئی ہے اس کو بھی نمایاں کر دیا گیا انک لمن المرسلین، یہاں یہ ہے کہ اس کو چھوڑ دیا گیا کہ اب قاری جو ہے اس خلا کو خود پر کر لے۔ یقیناً یہ قرآن شاہد ہے، گواہ ہے، یہ قطعی ثبوت ہے اس کا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ کے رسول ہیں، اور یہ اللہ کا کلام ہے، اور اس میں جو کچھ بیان ہو رہا ہے وہ 100% حق ہے۔ بل عجبوا ان جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب، انہیں تعجب ہوا ہے اس بات پر کہ ان کے پاس آیا ہے ایک خبردار کرنے والا خود انہی میں سے، تو کہتے ہیں یہ کافر کہ یہ تو بہت ہی عجیب بات ہے، اور وہ عجیب بات کیا ہے؟ اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ، کیا جب کہ ہم مر چکیں گے، مر جائیں گے اور مٹی ہو کر مٹی میں مل جائیں گے، تو کیا پھر ہمیں اٹھا لیا جائے گا، پھر زندہ کر دیا جائے گا؟ یہ تو بہت ہی عجیب ہے، لوٹایا جانا ہماری سمجھ سے بالا تر ہے۔ اس کے لیے یاد ہوگا کہ میں نے مثال دی تھی سورہ صاد کی، صاد والقرآن ذی الذکر، فواتح جو ہیں یعنی ابتدائی آیات سورہ قاف کی اور سورہ صاد کی، وہ بہت مشابہ ہیں ایک دوسرے سے، صاد والقرآن ذی الذکر، قاف والقرآن المجید، وہاں بھی اس کے بعد لفظ ہوا بل عجبو، ان کو اس پر تعجب ہے، لیکن چونکہ وہ توحید کے جو گروپس ہیں ان کی صورت ہے، وہاں تعجب کس چیز پر آیا؟ اجعل الآلہۃ الہا واحدا،
اس شخص نے تمام معبودوں کو بس ایک معبود کے اندر گم کر دیا. ھذا شیء عجاب, یہ تو بڑی تعجب کی بات ہے. یہاں ھذا شیء عجیب, اذا متنا وکنا ترابا ذلک رجع بعید. اب غور کیجئے گا, اس میں آیا تھا لفظ عجیب, وہاں آیا عجاب. وجہ کیا ہے جو آج میں عرض کر رہا تھا خاص بات, کہ یہ ہے وہ قوافی. چونکہ وہاں جو ہے سورہ صاد میں انداز ہی یہ ہے, بَلِ الَّذِينَ كَفَرُوا فِي عِزَّةٍ وَشِقَاقٍ كَمْ أَهْلَكْنَا مِن قَبْلِهِم مِّن قَرْنٍ فَنَادَوْا وَلَا تَحِينَ مَنَاصٍ. اب آخری لفظ جو آ رہا ہے ہر آیت کا, شقاق, مناص, کذاب, لہذا اسی کے وزن پر جب لایا گیا عجیب کا لفظ تو عجاب, تاکہ وہ جو قوافی کی رعایت ہے وہ رہے اور وہ جو ردم ہے وہ برقرار رہے. یہاں چونکہ آیات کے قوافی جو ہیں وہ مجید اور بعید اور حفیظ ہے, لہذا اس کی مناسبت سے ھذا لک رجع بعید اور ھذا شیء عجیب, یہ اصل میں صرف اشارہ کر رہا ہوں تاکہ ان پہلوؤں سے بھی قرآن مجید کے آپ کو ایک مناسبت ہو جائے. اب اس کے بعد ان کے اس تعجب پر جو جواب دیا گیا, یہاں سے گویا کہ آخرت کے لیے دلائل ہیں کہ جو شروع ہوئے. پہلے یہ بات سمجھ لیجئے کہ قرآن مجید میں وقوع قیامت کے لیے دلائل کس کس نوعیت کے آئے ہیں. ایک دلیل وہ ہے جسے عام طور پر اہل منطق تو کسی قدر تحقیر کے ساتھ کہتے ہیں, خطابی دلیل. خطابی دلیل کیا ہے کہ ایک شخص خطیبانہ انداز میں کہے کہ ایسا ہے, اذعانی انداز میں. اب یہ کہ کوئی شخص کتنا ہی زور دے کر کہہ رہا ہو کہ ایسا ہے, اس میں منطقی اعتبار سے تو کوئی دلیل نہیں ہے. ایک شخص اعتراض کر سکتا ہے کہ بھائی آپ سادہ طریقے پر کہہ دیں تو, آپ زور دے کر کہہ دیں تو, آپ قسم کھا کر کہہ دیں تو, دلیل کون سی ہوئی, مجھے تو دلیل مطلوب ہے. تو اہل منطق کے نزدیک یہ چیز قابل قبول نہیں, کوئی دلیل لاؤ, عقل سے لاؤ, بات کرو. لیکن خطابی دلیل آسمانی کتابوں میں بڑی اہمیت کی حامل ہے. اس کی وجہ کیا ہے اس کو جان لیجئے, بنیادی طور پر فرق کیا ہے. آسمانی کتابوں کا اور قرآن مجید اس کا جامع ترین مرقع ہے. دعویٰ اصل میں یہ ہے کہ ہم کوئی نئی چیز انسان کے سامنے نہیں رکھ رہے, بلکہ جو کچھ فطرت انسانی میں ہے مزمر ہے. یہ حقائق تو موجود ہیں, ہر انسان کے اندر یہ چیز موجود ہے, صرف اس کو نکھارنا ہے, اس کو ابھارنا ہے, اس کو اجاگر کرنا ہے. اوپر ظہول کے اور غفلت کے اور نسیان کے پردے پڑ گئے ہیں. لہذا یہاں منطقی دلیل کی ضرورت نہیں ہے, یہاں تو اشارات کی ضرورت ہے. جیسے کہ آپ کو کوئی چیز معلوم تھی لیکن اب بھول گئے, آپ بہت عرصہ ہو گیا ادھر ذہن نہیں گیا. آپ کا کوئی دوست تھا, بڑی گہری چھنتی تھی آپ کے اس کے مابین, لیکن اب 20 سال ہو گئے, 25 سال ہو گئے, نہ ملاقات ہوئی نہ خط کتابت ہے. آنکھ ہو جل پہاڑ ہو جل, ذہن سے اتر چکا ہے. اچانک آپ نے کسی روز ٹرنک کھولا اور اس نے کہیں کوئی قلم آپ کو دیا تھا, رومال دیا تھا, وہ آپ کی نگاہ میں آیا اور آپ کو اپنا دوست یاد آ گیا. اب اس میں منطق کی کیا ضرورت ہے, یہ تو یاد دلانا ہے. تمہارے اپنے اندر یہ چیزیں موجود ہیں. لہذا جب دعویٰ یہ ہے تو اب اس میں خطابی اور اذعانی دلیل بھی ایک اہمیت کی حامل ہے کہ در حقیقت تو انسان کے اپنے اندر جو شہادت مزمر ہیں انہیں اجاگر کر کے لانا ہے. یہ اس کا اپنا سب کانشس مائنڈ ہے, صرف اسے اس سب کانشس لیول سے ابھار کر اس کے شعور کی سطح پر لے آنا ہے. اس لیے ایک ہے قرآن مجید میں اور بڑے اہم انداز میں خطابی دلیل. خطابی دلیل یہاں کیا ہے, قد علمنا ما تنقص الارض منهم, ہمیں خوب معلوم ہے جو کچھ کے زمین کم کرتی ہے ان میں سے, وعندنا کتاب حفیظ, اور ہمارے پاس تو وہ کتاب موجود ہے, وہ ریکارڈ ہے, وہ اعمال نامہ ہے جس میں ہر شے کا اندراج ہے, اعمال کا بھی ہے اور تمام اشیاء کے اجزاء کا بھی ہے. ان کے اجزاء تحلیل ہو کر کہاں کہاں ہے وہ بھی ہمارے پاس محفوظ ہے. اب ظاہر بات ہے کہ اس میں سوچئے, اگر منطقی طور پر آپ اس کا تجزیہ کریں گے تو اس میں کوئی دلیل نہیں ہے, بلکہ اذعانی اور خطابی انداز میں ایک بات کہی گئی ہے, قد علمنا ما تنقص الارض منهم وعندنا کتاب حفیظ. بالکل یہی انداز ہے سورہ قیامہ میں, لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ ایحسب الانسان ان لن نجمع عظامہ
بلا قادرین علی نسوی بنانہ، کیا انسان یہ سمجھتا ہے کہ ہم اس کی ہڈیوں کو جمع نہ کر سکیں گے؟ کیوں نہیں، ہم تو پوری قدرت رکھتے ہیں کہ اس کی ایک ایک پور کو درست کر دیں۔ اب یہاں بھی وہی خطابی انداز ہے، یہ وہی اذعانی انداز ہے، وہ یقین ہے، لیکن جیسے آپ کہتے ہیں لو بگیٹس لو، یقین سے یقین پیدا ہوتا ہے، محبت سے محبت پیدا ہوتی ہے، نفرت سے نفرت پیدا ہوتی ہے، اسی طریقے سے یہ یقین ہے جو انسانوں کے اندر سے، چونکہ وہ شے خود ان کے اپنے اندر اس کی اصل اساس اور جڑ موجود ہے، اس میں سے وہ یقین کو ابھار کر لے آئے گی۔ یہی انداز سورہ تغابن میں ہے، وہ اسی سورہ اسی گروپ کی مدنی صورتوں میں سے ہے، کہ کیا انسان نے یہ سمجھا ہے؟ انسان کو یہ زوم ہو گیا ہے کہ ہم اسے اٹھا نہ سکیں گے، کیوں نہیں؟ قل بلا وربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم، اے نبی کہہ دیجئے ان سے، کیوں نہیں، مجھے میرے رب کی قسم ہے تم لازماً اٹھائے جاؤ گے اور تمہیں پھر پروردگار بتا دے گا کہ کیا تم کرتے رہے ہو۔ معلوم یہ ہوا کہ یہ بھی وہ خطابی اور اذعانی انداز ہے، جیسا کہ میں نے عرض کیا منطقی سطح پر یہ کوئی دلیل نہیں ہے، لیکن آسمانی کتابوں میں ایک بہت مؤثر حصہ جو ہے دلائل کا، وہ در حقیقت اسی نوعیت کا ہے، اس کی وجہ اسی صورت میں اگلی آیت میں آ رہی ہے، ذرا آگے چل کر۔ بل کذبوا بالحق لما جاءہم، بلکہ اصل حقیقت یہ ہے انہیں وہ شک اور شبہ نہیں ہے نہ تعجب ہے، واقعہ اصل میں کیا ہے انکار کا، سبب کیا ہے؟ جیسے کہ سورہ قیامہ میں میں نے مثال دی تھی، بل یرید الانسان لیفجر امامہ، انسان چاہتا یہ ہے کہ جس فسق و فجور کا وہ عادی ہو چکا ہے اسے جاری رکھے، حرام خوری کا عادی ہو چکا ہے، گلچھرے اڑا رہا ہے، اب وہ کہ حلال پر اکتفا کرنا آسان نظر نہیں آتا، تو وہ آخرت ہی کا انکار کر دیتا ہے، جیسے کہ کبوتر بلی کو دیکھ کر آنکھیں بند کرتا ہے۔ یہی فرمایا کہ ان کو کوئی تعجب نہیں اس میں ہونا چاہیے اور نہ ہو سکتا ہے، اس لیے کہ یہ اللہ کے ماننے والے ہیں اور اللہ کو علی کل شئی قدیر مانتے ہیں، تو پھر کیسے تعجب کا ہوا اس میں کہ اللہ پیدا نہیں کر سکے گا؟ اصل وجہ کیا ہے؟ بل کذبوا بالحق لما جاءہم، انہوں نے تکذیب کی ہے، جھٹلا رہے ہیں یہ اصل میں حق کو جبکہ ان کے پاس آ چکا۔ اس کا عام مفہوم تو یہ لیا گیا ہے کہ الحق سے یہاں مراد ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، تو تشریف لے آئے ان کے پاس انذار کے لیے، خبردار کرنے کے لیے، لیکن اور گہرائی میں اتریے تو در حقیقت وہ انکشاف حق ہے کہ حق کا حق ہونا ان پر واضح ہو چکا ہے، اور وہ بات جو ہے چونکہ ان کے نفس کو پسند نہیں ہے، وہ ان کو گوارا نہیں ہے، لہذا در حقیقت وہ اس کی تکذیب کر رہے ہیں، اپنی فطرت سے جنگ کرتے ہوئے، اپنے ضمیر کی مخالفت کرتے ہوئے، اپنے باطن کی شہادتوں کو دباتے اور چھپاتے ہوئے۔ بل کذبوا بالحق لما جاءہم فہم فی امر مریج، اب یہ ایک بڑے خلجان میں مبتلا ہو گئے ہیں، پچھلی مرتبہ میں عرض کر چکا ہوں کہ مرجع کہتے ہیں قلق، قلقہ، کوئی شے پھنس جائے کہیں، قلق بھی اسی کو کہتے ہیں، مجھے بڑا قلق ہے، محسوس ہوتا ہے اندر کوئی چیز جو ہے اٹک گئی ہے، پھنس گئی ہے۔ تو یہ میں نے عرض کیا تھا کہ عربی لغت میں انگوٹھی اگر انگلی میں پھنس جائے تو اس کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے، کہ یہ ایک عجیب مخمصے میں مبتلا ہو چکے ہیں کہ کریں کیا، جس کا کہ قرآن مجید میں دوسرے مقامات پر تفصیل آئی ہے، کبھی یہ کہتے ہیں یہ شاعر ہیں، کبھی کہتے ہیں یہ ساحر ہیں، کبھی کہتے ہیں یہ مسحور ہیں، کبھی کہتے ہیں یہ مجنون ہیں، کبھی کہتے ہیں یہ کذاب ہیں، کبھی کہتے ہیں یہ کاہن ہیں۔ تو یہ خود ایک خلجان میں مبتلا ہو چکے ہیں، ایک مخمصے میں گرفتار ہو چکے ہیں کہ یہ خود نہیں جانتے کہ اب کریں کیا، نکلے کیسے۔ اب اگلی جو دلیل آ رہی ہے اس کو ہم کہیں گے آفاقی دلائل، اس کائنات کو دیکھو، غور کرو، کیا اس میں ہر چہار طرف اللہ تعالیٰ کی قدرت کی دلیلیں موجود نہیں؟ یہ کائنات اولاً تو گواہ ہے خود اپنے پیدا کرنے والے کے وجود پر، جب یہ موجود ہے تو کسی نے اس کو بنایا ہے، کوئی اس کا پیدا کرنے والا ہے۔ ثانیاً یہی کائنات اس پیدا کرنے والے کی اہم صفات کے لیے گواہی دے رہی ہے، اس کائنات کا پیدا کرنے والا کوئی عاجز ہستی ہو سکتا ہے؟ یقیناً وہ علی کل شئی قدیر ہے۔ اس کائنات کا پیدا کرنے والا کوئی عبث کام کر سکتا ہے؟ نہیں، یہاں تو گھاس کا ایک تنکا بھی بیکار پیدا نہیں کیا گیا، لہذا یہ عبث تخلیق نہیں ہے۔ اس کائنات کا پیدا کرنے والا ایسا ہو سکتا ہے کہ اس کے علم اور حکمت میں کہیں کوئی کمی ہو؟ عقل جواب دے گی، فطرت پکارے گی کہ ہرگز ممکن نہیں، وہ تو ہر اعتبار سے کامل ہستی ہے۔
اب اس کے لیے اشارے کرنا کہ دیکھو چار طرف دیکھو، میں ابھی عرض کروں گا اگلی آیت پہ جب ہم پہنچیں گے کہ یہ دو مختلف انداز ہیں حقیقت کو ابھار کر لانے کے لیے انسان کے شعور پر. ایک تو وہ کہ جو اندر سے ابھار کر لایا جائے، جس کو کہ اقبال نے کہا ہے کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی. ایک خارج کا مشاہدہ کر کے کہا جاتا ہے، جس کے لیے اقبال کے وہ الفاظ بہت موضوع ہے کہ کھول آنکھ زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ، دیکھو اس کائنات کو. قرآن کہتا ہے، بالکل وہی انداز ہے جو علامہ اقبال نے وہاں سے یوں سمجھیے مستعار لیا ہے. افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت والی السماء کیف رفعت والی الجبال کیف نصبت والی الارض کیف سطحت فذکر انما انت مذکر. یہ دیکھتے نہیں اونٹ کو کہ کیسے بنایا گیا، دیکھتے نہیں آسمان کو کیسے اونچا کیا گیا، دیکھتے نہیں زمین کو کیسے بچھا دی گئی، دیکھتے نہیں اونٹ اور آسمان الی الابل کیف خلقت والی السماء کیف رفعت والی الجبال کیف نصبت اور پہاڑوں کو کہ کیسے جمع دیے گئے، گاڑ دیے گئے. تو اے نبی، یہ سب کچھ دیکھ کر بھی اگر یہ ہمیں اور ہماری قدرت کو ماننے کو تیار نہیں، تو بس آپ نصیحت کراتے رہیے، یاد دہانی کی کوشش کرتے رہیے. آپ کو ان کے اوپر ہم نے فوجدار بنا کر آپ کو نہیں بھیجا ہے، آپ ان کی ہدایت کے ٹھیکے دار اور ذمہ دار نہیں ہیں. مانتا علیہم بے مسیطر، یہ انداز قرآن مجید میں آپ کو جا بجا ملے گا، وہی انداز اب یہاں ہے. اب آفاقی میں بھی آپ ایک ترتیب دیکھیں گے کہ پہلے آسمان کی طرف نگاہ ڈلوائی اور پھر زمین کی طرف. یہ آفاق ہی کے دو حصے ہیں. اب دیکھیے یہاں، افلم ینظروا الی السماء فوقہم، کیا انہوں نے کبھی دیکھا نہیں، غور نہیں کیا آسمان کی طرف جو ان کے اوپر ہے، چادر تنی ہوئی ہے ہر آن ہر لحظہ ان کے نگاہوں کے سامنے. کیفا بنائناہا، کیسے ہم نے اس کو تعمیر کیا ہے، ذرا اس کی عظمت کا تصور کرو. بغیر کسی سہاروں کے یہ چھت کھڑی ہوئی ہے، کیا اس کی وسعت ہے، کیا اس کی پہنائیاں ہیں، کیا اس کا استحکام ہے. کیفا بنائناہا وزیناہا، اور تم دیکھتے ہو رات کے وقت کہ کیسے اس میں قمقمے روشن ہو جاتے ہیں، کیسے قندیلیں ہیں کہ جو روشن ہو جاتی ہیں. کیا وہ ایک دیدہ زیب منظر ہے، کس طرح ہم نے اس کو مزین کر دیا ہے. افلم ينظروا الى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج، اور اس میں کہیں کوئی رکھنے نہیں ہے. فرج کہتے ہیں کسی ایسی چیز کو جو رکھنے کی حیثیت رکھتی ہو، فصیل میں دراڑ پڑ جائے وہ فرج کہلائے گا. اور انسان کے وجود میں، انسانی جسم میں جو اس کے جنسی اعضاء ہیں جن کو ہم شرمگاہیں کہتے ہیں، ان کے لیے لفظ کیوں یہ فرج کا آیا ہے کہ در حقیقت یہ بھی انسانی شخصیت میں جیسے فصیل میں رکھنا ہو جائے تو اب خطرہ ہے کہ غنیم گھس آئے گا، ایسے ہی انسانی سیرت و کردار کو سب سے بڑا اندیشہ جو ہے وہ اس کے اسی سیکس انسٹنکٹ سے ہے. یہ بہت قوی اور پوٹنٹ انسٹنکٹ ہے، اس کا یہ جذبہ جو ہے بڑا اندھا بہرا جذبہ ہے. یہ جب بیدار ہوتا ہے تو یہ حلال اور حرام اور صحیح اور غلط کی تمیز سے بالکل ناآشنا ہو جاتا ہے. اس کو قابو میں رکھنا بہت مشکل. یہی وجہ ہے کہ حضور نے فرمایا کہ مجھے تم دو چیزوں کی ضمانت دو، میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں. ایک ضمانت اس زبان کی دو، وہ شے جو تمہارے دو کلوں کے مابین ہے، ایک اس کی ضمانت دے دو کہ اس کا استعمال غلط نہیں ہوگا. قولوا قولا سدیدا، اس سے جو بات نکلے گی درست نکلے گی، صحیح نکلے گی. اور ایک جو تمہاری دونوں رانوں کے مابین ہے، اس کی مجھے ضمانت دے دو کہ اس کا کوئی غلط استعمال نہیں ہوگا، تو جنت کی ضمانت جو ہے وہ مجھ سے لے لو. اس لیے کہ یہ دو اصل میں انسان کے قابو سے باہر نکل جانے میں یہ اہم ترین ہیں. تو اسی لیے فرج کہا گیا ہے اس کو، کہ در حقیقت یہ اندیشے کی جگہ ہے. اندیشہ جہاں سے ہو جاتا ہے، فصیل میں دراڑ ہو گئی اور کسی توپ کے گولے نے فصیل کو کے اندر جو ہے وہ ایک رخنہ پیدا کر دیا، اب غنیم گھس آئے گا. اسی طریقے سے انسانی شخصیت کے اندر شر کا، برائی کا سب سے زیادہ داخلہ جو ہے جس کا کہ خطرہ ہے، وہ در حقیقت انسان کے جنسی جذبے کی راہ سے. وہ لفظ یہاں استعمال کیا ہے، یہ اپنے اصل لغوی معنی میں، ما لہا من فروج، اس آسمان میں کہیں کوئی رکھنے نہیں ہے بلکہ بڑا مستحکم نظام. والارض، اب سما سے ارض کی طرف، بلندی سے پستی کی طرف نزول ہے. اور والارض مددناہا، زمین کو ہم نے پھیلا دیا، اس کو بچھا دیا. والقینا فیہا رواسیا،
और उसमें हमने लंगर डाल दिए। असल में रासिया कहते हैं उस चीज को कि जो साकिन और जामिद हो। अब इसी लिए जहाज के लिए, लंगरों के लिए यह लफ्ज इस्तेमाल हुआ। समंदरी जहाज जो है, कहीं समंदर में अगर उसे किसी जगह खड़ा करना है तो अब क्या रास्ता है उसका, लहरों के, वो तो रहमो करम पर है, लहर ले जाएगी। तो वो बड़े भारी होते हैं वो लंगर, कि जिनकी वो जंजीरें खोलकर उन्हें पानी में नीचे लटका दिया जाता है। अब वो उस जहाज को एक जगह पर लेकर खड़े रहते हैं, ये उसके लंगर है। ये लफ्ज इस्तेमाल किया है कुरान मजीद ने जमीन पर जो पहाड़ है उनके लिए। अब एक तो लफ्जन चूंकि ये जामिद है, जामिद तरीन शय जिसका आप तसव्वुर कर सकते हैं जमीन पर वो तो पहाड़ी है, रेत का टीला है भुरभुरा वो भी इधर उधर हो जाता है, बाकी और भी जमीन के अंदर जो है वो ज्यादा होती रहती है, यानी तगैरात आते रहते हैं। सबसे ज्यादा अटल अपनी जगह पर जो कायम है वो पहाड़ है। इस मानी में ये लफ्ज इस्तेमाल हुआ। और हो सकता है ये दर हकीकत जियोलॉजी का अब उसके मैदान का ये मौजू है कि कोई साहिब ईमान जियोलॉजिस्ट जो है इस एतबार से तहकीक करे कि क्या वाकईतन जमीन की जो गर्दिश है उसमें इन पहाड़ों की वजह से कोई स्टेबलाइजिंग इफेक्ट है, को जैसे कि यानी जहाजों के साथ लंगर का काम है उसी तरीके से क्या ये जमीन की जो रोटेशन है या उसके जो भी मुख्तलिफ हरकतें हैं दौरी या महवरी उनमें इन पहाड़ों का क्या दखल है। इशारा जरूर मिलता है कुरान मजीद से कि उसने लफ्ज रवासी इस्तेमाल किया है तो कोई ना कोई मुनासबत होगी, चाहे अभी हमारा इल्म वहां तक ना पहुंचाओ, हो सकता है चूंकि मेरा मैदान नहीं है वो, हो सकता है कि इस मैदान में वो बात आ भी चुकी हो। वह अम्बत नाफी हाम इनकुल्ल जौजिम बहीज, और उसमें हमने हर तरह के तरोताजा और खुशनुमा जो है जोड़े पैदा कर दिए हैं। जौज यहां पर जोड़ों से ज्यादा तमाम अनवाओ अकसाम और असनाफ, ये जो हमने पैदावार उगाई है इसमें हर किस्म की रंगा रंग हर तरह की किस्म किस्म की चीजें हमने उसके अंदर। अम्बतना नबात से है, नबातात हम बोलते हैं, नबातात अम्बतना हमने उगाए उस जमीन के अंदर हर तरह के निहायत बहीज बहजा कहते हैं कोई चीज जो बड़ी तरोताजा हो उसको देखकर तबीयत जो है खुश हो जाए तो बहीज उससे लफ्ज बना है। मिन कुल्ल ज़ौजिन बहीज। तो अब देखिए ये दो दलीलें आईं, दोनों को एक उनवान में लाएंगे, वो क्या है, आयात आफाकिया, उसमें अव्वलन समावी आयात और दूसरे अर्जी आयात। ये अब अगली आयत जो आ रही है आयत नंबर 9, ये है अहम तरीन। तब से रतम व जिक्रा ले कुल अब्द मुनीब। तब सिरा बसर से बना है, बसर के मानी देखना, तब सिरा दिखाना, यानी बसा औकात ऐसा होता है कि एक चीज आपके सामने मौजूद है आपकी तवज्जो उधर नहीं है तो उधर तवज्जो मबजूल कर देना, भाई देखो इसको, तुम तवज्जो नहीं कर रहे। होता क्या है, और आमतौर पर ये इंसान का तजर्बा है कि एक चीज आपके सामने हर वक्त अगर मौजूद रहेगी तो फिर तो उसकी तरफ बिल्कुल ही तवज्जो नहीं होगी। इस कमरे के अंदर जो चीजें हमेशा जहां रहती है वहीं टिकी होंगी तो आपको कतर उधर तवज्जो नहीं होगी, कोई चीज अपनी जगह से हटी हुई होगी तो तवज्जो हो जाएगी। तो मालूम यह हुआ कि यह इंसान की एक कमजोरी है, ये उसके अंदर एक जहूल और निस्यान है। जो चीजें मुतवातिर और हमेशा सामने रहती हो तवज्जो उसी से हट जाती है। हवा हर आन हर जगह मौजूद है, उसका हमें एहसास ही नहीं होता कि है। कब एहसास होता है, या तो वो बहुत तेज चले आंधी आए झक्कड़ आए तब महसूस होगा कि हवा है, या हब्स हो जाए शदीद तब एहसास होगा कि हवा भी कोई चीज है जिसकी हमें जरूरत है, लेकिन यह कि आम हालात में हवा के वजूद का एहसास तक नहीं होगा। तो अब सिर्फ वो चीजें कि जो तुम्हारे सामने की हैं, भाई गौर करो इन पर देखो। तो तब सिरा, अब इसको हम तर्जुमा करेंगे लफ्ज सुझाना, एक तो है सूझना खुद दिखाई, सुझाई नहीं देता कोई, हाथ को हाथ सुझाई ना देना ये मुहावरा है, एक है सुझवाना किसी को कि जरा देखो गौर करो। तब सिरा तम व जिक्रा, जिक्रा क्या है, याद दहानी। अब यही वो दो चीजें आगे जो मैं पहले अर्ज कर चुका हूं कि ये दो चैनल्स हैं हकीकत तक रसाई के, ये दो रास्ते हैं, या इंसान में ईमान के पैदा होने के ये दो रास्ते, बात एक ही है, या तो आप हकीकत तक पहुंचे या हकीकत आपके अंदर वो सरायत कर गई। तो इंसान में हकीकत या इल्म हकीकत जिसका दूसरा नाम ईमान है, उसके सरायत करने के ये दो चैनल्स हैं। एक खुद अपने अंदर से अपने मन में डूब कर पा जा सुरागे जिंदगी कि ये हकायक तुम्हारे अंदर मौजूद हैं। सितमस्त गर हवसत कशद,
کہ بے سیر سر و سمندرا تجھے غنچہ کم نہ دمی دئی در دل کشا بچمن درا. کبھی اپنے اندر بھی تو جھانکو. وفی انفسکم افلا تبصرون, تمہارے اپنے اندر وہ ہماری نشانیاں موجود ہیں, کیا تم دیکھتے نہیں ہو؟ ایک راستہ یہ ہے کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی. ایک راستہ یہ تو ہے در حقیقت ان لوگوں کا راستہ جن کا وہ دل زندہ ہو, دل بیدار ہو, یہ وہ صرف ان کے لیے یہ مفید ہوگا. اگر دل پر غلاف زیادہ گہرے آ چکے ہیں, خول زیادہ سخت چڑھ چکا ہے, سختی بہت زیادہ طاری ہو چکی ہے, تو اب یہ راستہ تو بند ہو گیا. اب اس کے لیے ایک دوسرا راستہ ہے, وہ راستہ ہے آؤٹ ورلڈ آبزرویشن. غور کرو, آنکھوں سے دیکھو, کانوں سے سنو. یہ سمع و بصر, یہ دو جو ہے یہ حواس ظاہری کے لیے اہم ترین ہے ان میں سے, پانچ میں سے, اور قرآن مجید اکثر انہی کا ذکر کرتا ہے. ہم نے انسان کو پیدا کیا, انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج نبتلی فجعلناہ سمیعا بصیرا. ہم نے انسان کو ملے جلے نطفے سے پیدا کیا کہ اسے آزمائیں, جانچیں, پرکھیں, تو ہم نے اسے سمیع اور بصیر بنایا. تو سمع اور بصر, ان سمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا. یہاں وہ جو چیز جمع کر دی, سمع اور بصر یہ خارجی, اور فؤاد وہ داخلی, انسان کے اپنے اندر جو اس کا دل ہے. تو یہ دو چینلز بنے, ایک سمع اور بصر یا ایکسٹرنل سینسز سے آؤٹ ورلڈ آبزرویشن آف دس یونیورس, آفاقی اور جو بھی ارضی اور سماوی آیات ہیں, ایک اپنے اندر جھانکو, اپنے دل کو ٹٹولو. تو یہاں پر اب دیکھیے ان کو کیسے جمع کیا ہے. تبصرہ یہ ہے وہ باہر کے مشاہدے کے لیے, کہ اگر تم ان چیزوں کو دیکھ کر اور دیکھتے رہنے کے عادی ہو کر ان کے اشاروں سے غافل ہو گئے ہو تو ہم تمہیں متوجہ کیے دیتے ہیں, تمہاری آنکھیں کھول دیتے ہیں, تمہیں توجہ دلا دیتے ہیں. غور کرو, کھول آنکھ, زمین دیکھ, فلک دیکھ, فضا دیکھ. تبصرۃ وذکرا, ذکرا وہ ہے کہ اندر سے جو تمہاری فطرت کے اندر مزمر ہیں چیزیں, ان کے اندر سے ابھار کر لانے کے لیے ہیں یہ آیات قرآنیہ. ان آیات قرآنیہ سے ایک طرف آیات آفاقیہ کی طرف اشارہ ہو گیا, اور ایک طرف تمہارے اپنے نفس کے اندر کی جو آیات ہیں, اس کا تعلق ذکرہ سے ہے, اس کا تعلق تبصرہ سے ہے. اب اس کی ایک مثال ہے جو مولانا روم نے دی ہے, یہ بڑے اونچے اور بڑے دقیق حقائق اور مضامین ہیں, اور یہ جان لیجئے کہ ان عمیق اور دقیق اور اعلی حقائق و معارف سے صرف ہمارے صوفیہ نے بحث کی ہے. اس لیے کہ یہ قانون اور فقہ کا تو موضوع ہی نہیں ہے, یہ تو حکمت کا, فلسفے کا اس کا موضوع ہے. لہذا اس میں جو فقہا ہیں اور بیشتر محدثین بھی اسی کیٹیگری میں آئیں گے, وہ ان چیزوں سے طبی مناسبت نہیں رکھتے. انہوں نے دین کے ظاہری اور قانونی ڈھانچے کے اوپر زیادہ توجہ صرف کی ہے, اور اسے انہوں نے پریزرو کیا ہے, اور اس سلسلے میں پوری امت ان کے احسان کے زیر بار ہے, اور قیامت تک بھی ہم ان کے احسان کا حق ادا نہیں کر سکتے. لیکن یہ جو غامض حقائق ہیں, دقیق حقائق ہیں, معارف ہیں, یہ در حقیقت ان کا موضوع نہیں ہے, یہ موضوع ہے صوفیہ کا. اب یہ کہ اگر صوفیہ میں کوئی گروہ ایسا بھی ہے جو غلط راستے پر چلا گیا, تو اس کی بنا پر ان سب کو یعنی کنڈم کر دینا, ایک ماس کنڈمنیشن, یہ در حقیقت ایک بہت بڑی محرومی ہے. مولانا روم نے اس حقیقت کو ایک عجیب حکایت کے پیرائے میں بتایا. انہوں نے کہا ہے, ایک حکایت لکھی ہے, کہ چین کے بادشاہ کے, بہت بڑا کوئی بادشاہ تھا, اس کے دربار میں مختلف ممالک کے لوگ آئے مصوری کا, اپنا فن کا مظاہرہ کرنے کے لیے, اور ان کے درمیان مقابلہ ہوا. دو ٹیمیں تھیں, تو ایک ٹیم باہر سے آئی تھی اور ایک چین کے اپنے لوگ تھے. اب ان کا تقابل کرنے کے لیے بادشاہ نے کیا کیا کہ دو دیواریں آمنے سامنے کھڑی کر دیں, ان کو پینٹ کروا دیا گیا, درمیان میں پردہ حائل کر دیا. وہ کس لیے کیا؟ کہ جب ججمنٹ کسی نے دینی ہو کہ یہ بہتر مصوری ہے یا یہ, تو دونوں بیک وقت سامنے ہو. ورنہ یہ آپ کا بھی مشاہدہ ہوگا کہ آپ کپڑا بھی خریدنے کبھی جائیں تو وہ ایک دکھاتا ہے, پھر دوسرا دکھاتا ہے, پھر آپ کو پہلا پھر دکھانا, اس لیے کہ آپ تقابل نہیں کر پاتے کہ یہ چیز جو پہلے دیکھی تھی اس کا کیا تاثر ہوا تھا, اور اب جو دوسری دیکھ رہے ہیں اس کا کیا تاثر ہے. تو یہ جب تک سائملٹینیس کنٹراسٹ نہ ہو, تقابل فوری نہ ہو, اس وقت تک ججمنٹ صحیح نہیں ہوتا. تو دونوں دیواریں آمنے سامنے ہو, ایک دیکھنے والا بیک وقت دونوں کو دیکھ لے, درمیان میں پردہ حائل کر دیا گیا, لو بھائی تم اس پر اپنا کمال فن ظاہر کرو اور تم اس پر کرو. اب کیا کیا, شاید رومی لکھا ہے انہوں نے, رومی مصوری جو آئے تھے انہوں نے تو بڑی محنت کی, بڑی مشقت کی, بڑے اعلیٰ نقش و نگار بنائے, اور جو چینی تھے انہوں نے کچھ نہیں کیا.
उन्होंने सिर्फ अपने दीवार को पॉलिश कर दिया, सैकल कर दिया। नतीजा क्या निकला? जब पर्दा उठाया गया, इनकी सारी मेहनत वहां पर मुनाकिस हो गई। इनकी मुशक्कत, इनके नक्शो निगार, इनकी सारी मेहनत, वो तो वहां पर उस शीशे के अंदर आ गई। उनका कमाल फन ये था। अब वो कहते हैं कि यही फर्क है। एक वो है जो बिट बाई बिट दलील, एक एक कदम ब कदम आगे बढ़ते हैं और हकायक तक पहुंचते हैं, पीस मील उनका ये सारा जो है इकदाम हकीकत तक, वो कदम ब कदम है, एक दलील से दूसरी दलील, दूसरी से तीसरी दलील, इसमें तदरीज होगी, इसमें मेहनत होगी। एक वो है जो दिल को सैकल कर लेते हैं, जब दिल सैकल हो गया, कुल हकायक जो है, हकायक कौनिया, वो दिल के अंदर मुनाकिस हो जाते हैं। तो ये दो रास्ते हैं, एक दिल का रास्ता है और एक ये समع و بصر का रास्ता है। एक तफसीलात में जाकर होता है और इसमें हकीकत कुल्ली का इदराक होता है बहसियत कुल बयक वक्त, उसके अंदर फिर तदरीज नहीं होगी, आईने में तो सब कुछ एकदम नजर आएगा। तो ये है असल में, इस आयत को अंडरलाइन कीजिए अपने पास, कि ये फलसफा कुरान और हिकमत कुरानी के एतबार से अहम तरीन आयात जो कुरान की उनमें से एक है। अब इसमें एक शर्त और आगे लगा दी, तबसरा भी है, जिक्रा भी है, लेकिन हर एक के लिए नहीं, ले कुल अब्दिम मुनीब, हर उस बंदे के लिए जो खुद उधर मुतवज्जे हो। तवज्जो ही नहीं, तलब ही नहीं, नियत ही नहीं, तो उसके सामने आप इल्म हिकमत के जितने मोती चाहे बखेर दें, उसके लिए बेकार। किसी को भूख ही नहीं, बेहतरीन खाना सामने रख दीजिए, उसकी तबीयत आमादा ही नहीं होगी, वो हाथ बढ़ाएगा ही नहीं, इसलिए कि उसमें तलब ही नहीं। प्यास ही नहीं, तो आला तरीन मशरूब हो वो नहीं पिएगा। तो ये दर हकीकत तलब शर्त है, नियत हिदायत का इंसान मुतलाशी हो, ये अगर सही है तब तो ये तबसरा ये भी मुफीद होगा और ये जिक्रा ये भी कारगर होगी। लेकिन अगर वो इनाबत ही नहीं, मुनीब कहते हैं मुतवज्जे होना, इनाबत किसी की तरफ रुख कर लेना, तो तबसरतम व जिक्रा लिकुल अब्द मुनीब। अब जरा नोट कीजिएगा, ये सूरत इस एतबार से मेरे नजदीक बहुत मुनफरिद मकाम की हामिल है। यह मजमून इस आयत में भी आया और जरा इसी सूरत में आयत नंबर पिछले सफे पर देखिएगा, आयत नंबर 37 बयान ही यही मजमून एक दूसरी आयत में, जरा तरतीब उलट गई। इन नफी जाले का लज़िक्रा लिमन काना लहू कल्बुन औ अल्कस्समा वहुआ शहीद। यकीनन इसमें याद दहानी है, किसके लिए? लिमन काना लहू कल्बुन, उसके लिए कि जिसका दिल जिंदा हो। अब ये दिल है, दिल यूं तो सबके है, वो धड़कने वाला जो है, वो एक मसल जो है, वो जो कॉन्ट्रैक्ट करता रहता है, वो तो सबके पास है, वो तो कुत्ते के अंदर भी है, बिल्ली के अंदर भी है, वो अबू जहल में भी था, अबू लहब में भी था, लेकिन वो दिल और है और वो दिल कोई और शय है कि जो अबू बकर के सीने में धड़क रहा था, जो उस्मान के सीने में धड़क रहा था, जो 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 खुद तालिब हिदायत थे, जो वरका इब्ने नौफल के दिल में धड़क रहा था, सीने में धड़क रहा था, जिसको कि वो तलब हिदायत जो है कहां शाम तक ले गई है और उससे इब्रानी पढ़वा दी उसने, जो अरब के पढ़े लिखे लोग थे ही नहीं सिरे से, वो जाके इब्रानी के आलिम होकर आए, जो सलमान फारसी के सीने में धड़क रहा था दिल, जो कहां से कहां ले गया और किस किस दर की उसने खाक छनवाई है तलाश हकीकत में। तो दिल और दिल में जमीन व आसमान का फर्क है, चे निस्बत खाक राबा आलम पाक। तो वो दिल अगर किसी के पास है, वो दिले जिंदा दिले बेदार, जिसके अंदर हक की तलब हो, जिसमें नेकी का मादा मौजूद हो, जो खैर का मुतलाशी हो, जो हकीकत को मालूम करना चाहे, उसके लिए जिक्रा है। इन नफी जाले का लज़िक्रा लिमन काना लहू कल्बुन। अब देखिए यहां लफ्ज आया ओ, वाव नहीं है ये ओ, ये दो चूंकि अलहदा चैनल है, दिले बेदार है तो देखने भालने की भी जरूरत नहीं, वो तो वहां सब कुछ मुनकिस है ही है, उसमें तो सिर्फ याद दहानी की जरूरत है, कोई हल्का सा गिलाफ आ गया है किसी जरिए से उसको उतार दे तो वो सब कुछ मुनकिस हो जाएगा। लेकिन अगर ये नहीं है तो दूसरा चैनल है, और औ अलकसमा, इस आयत में बसारत का जिक्र था, यहां समात आ गई, मैंने इन दोनों को ग्रुप किया था, ये एक ही शय है समा और बसर। औ अलकसमा वहुआ शहीद, या वो इल्काए समा करे, तवज्जो से सुने, हुजूर कल्ब के साथ, तवज्जो के साथ, ऐसे तो सुनता था अबू जहल भी, लेकिन शहीद नहीं था, हाजिर नहीं होता था वो। इस शहीद में दर हकीकत वही बात आ गई जो मुनीब में आई है, जिसमें तवज्जो होगी,
جو کوئی اس کے اوپر غور و فکر کرے گا، جو واقعی جو ہے اپنے حواس کو، اپنی باطنی شخصیت کو بیدار کر کے اس کو سنے گا، تو اس کے لیے ان فی ذلک لذکرہ لمن کان لہ قلب او القى السمع وهو شہید۔ یہ آیت اور وہ آیت جو ہے یہ دونوں کے دونوں در حقیقت ایک ہی مضمون کی حامل، اور صرف یہ کہ ایک عکسی ترتیب ہے، اس میں ذکرہ کا ذکر بعد میں آیا، وہاں ذکرہ بعد پہلے آ گیا، اسی طریقے سے وہاں پر سماعت کا ذکر ہے، اس میں بصارت کا ذکر ہے۔ تبصرتا وذکرا لکل عبد منیب۔ اب ایک تیسری دلیل آ رہی ہے، اس کو کہیے دلیل ربوبیت۔ یوں سمجھئے کہ انسان یہ جانتا ہے کہ اگر آپ کے کوئی زیر پرورش ہے، کوئی بچہ ہے، کوئی نوجوان ہے، آپ کے زیر کفالت ہے، آپ نے اس پر کوئی احسانات کیے ہیں، تو کچھ نہ کچھ اس کی بھی اب ذمہ داری ہے آپ کے ذمن میں یا نہیں، کسی درجے میں، وہ بھی تو اب آخر آپ بھی کچھ اس سے ایکسپیکٹ کریں گے۔ فرض کیجئے آپ اتنے بلند کردار کے حامل ہیں کہ آپ کوئی چیز ایکسپیکٹ نہیں کرتے، لیکن خود اس کی شرافت اور مروت کا بھی کچھ تقاضا ہے کہ نہیں؟ یہ دلیل ربوبیت ہے، جو تمہیں پال رہا ہے، جو تمہیں کھلا رہا ہے، جو تمہیں پلا رہا ہے، جس نے تمہارے لیے دسترخوان نعمت بچھا دیا ہے، جس نے تمہاری ساری ضروریات زندگی فراہم کی ہیں، کچھ اس کا بھی حق ہے کہ نہیں؟ کبھی وہ بھی تم سے پوچھ گچھ کرے گا کہ نہیں؟ کوئی جواب دہی اس کے سامنے بھی اپنی محسوس کرتے ہو کہ نہیں؟ یہ تیسری دلیل ہے، دلیل ربوبیت۔ اس کی طرف اب آئے، وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا، اور ہم نے اتارا۔ اب یہاں لفظ نزلنا آیا ہے، غور کیجئے گا، انزلنا اور نزلنا میں فرق ہے۔ انزلنا انزال، اس کا مفہوم ہوتا ہے بیک وقت کسی شے کا اتر جانا، یک دم، اور نزلنا کسی شے کا تدریجن تھوڑا تھوڑا کر کے اتارنا۔ اب آپ کو معلوم ہے کہ بارش جو ہے اگر ٹورنشل رین جسے آپ کہتے ہیں تیز ہو بہت، وہ اتنی مفید نہیں ہوتی فصلوں کے لیے، وہ تو بہا کر لے جائے گی، ہو سکتا ہے وہ پانی بھی جو ہے اتنی تیزی سے نکل جائے کہ جذب ہونے کا بھی اسے مناسب موقع زمین میں نہ ملے۔ بارش وہ مفید ہوتی ہے جو تھوڑی تھوڑی برسے، ایٹ انٹرولز، انٹرمیٹنٹ جسے آپ کہتے ہیں، وہ زمین میں جذب ہوتی ہے اور کوئی نقصان پہنچائے بغیر زمین کے اندر جو خزانے اللہ نے رکھے ہوئے ہیں مخفی، ان کو نکال کر لاتی ہے۔ بالکل یہی معاملہ ہے، قرآن کا نزول ہے تدریجن، نجمن نجمن، ترتیل کے انداز میں، تاکہ اس کے ذریعے سے جو خیر نکلنا ہے انسانی فطرتوں کے اندر سے، دیکھیے جیسا کہ میں نے عرض کیا، زمین سے اس کے اندر مخفی خزانہ ہے، پانی نے تو صرف اسے نکالا ہی ہے نا، اسی طرح ہماری فطرت کے اندر وہ مخفی حقائق اور شواہد موجود ہیں، آیات قرآنیہ صرف انہیں نکال کر باہر لاتی ہیں۔ اس پہلو سے ایک مشابہت ہو گئی، اور جیسے کہ وہاں وہ ٹورنشل رین اتنی مفید نہیں ہے جتنی کہ انٹرمیٹنٹ اور ایک ہلکی بارش، اسی طریقے سے یہ تنزیل جو ہے قرآن کی، یہ در حقیقت انتہائی مفید ہے، تھوڑا تھوڑا کر کے اترنا۔ اسی لیے سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا کہ ہم نے اس قرآن کو، ہم نے آپ کو پڑھ کر سنایا ہے، نزلناہ تنزیلا، ہم نے اس کو تنزیل کے طریقے پر، وَقُرْآنًا فَرَقْنَاهُ لِتَقْرَأَهُ عَلَى النَّاسِ عَلَى مُكْثٍ وَنَزَّلْنَاهُ تَنزِيلًا، اور ہم نے اس قرآن کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے اتارا ہے تاکہ اے محمد آپ اسے لوگوں کو پڑھ کر سنائیں صلی اللہ علیہ وسلم، وقفے وقفے سے۔ اسی لیے ہم نے اسے بطرز تنزیل اتارا، بطرز انزال نہیں اتارا، پورا قرآن نہیں اتار دیا آپ پر ایک دم۔ اور اسی کو جب اعتراض کیا گیا ہے، سورہ فرقان میں ہم پڑھ آئے ہیں کہ لوگوں نے اعتراض کیا کہ یہ قرآن تو ان کی تصنیف معلوم ہوتا ہے، تبھی تو یہ تھوڑا تھوڑا کر کے ہمارے سامنے لا رہے ہیں، جیسے کہ کوئی شاعر جو ہے سارا دیوان ایک رات میں تو نہیں پیش کر سکتا، اس سے ساری عمر لگتی ہے، ایک ایک غزل کہتا ہے، بڑی مشکل سے وہ دیوان جو ہے وہ مرتب ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے یہ محنت کر رہے ہیں، جو کچھ موضوع کر لیتے ہیں لا کے ہمارے سامنے پیش کر دیتے ہیں، لہذا اس کو دلیل کے طور پر استعمال کیا۔ اس کا جواب کیا دیا ہے سورہ فرقان میں؟ اس لیے ہم نے اس لیے کیا، کذالک لنثبت به فؤادک ورتلناه ترتیلا۔ اصل حکمت کیا ہے؟ کہ آپ کے دل کو ہم اس قرآن کے ذریعے سے تقویت بخشنا چاہتے ہیں، ثبات عطا فرمانا چاہتے ہیں، ایک دم اس کا بھاری بوجھ آپ پر نہیں لادنا چاہتے، شاید قلب محمدی بھی اس کا تحمل نہ کر سکتا اگر پورا قرآن ایک دم اس کے اوپر نازل کر دیا جاتا۔
جیسے کہ فرمایا گیا ہے لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وہاں لفظ انزلنا آیا انزال، اگر ہم نے اس قرآن کو بیک وقت پورے کے پورے کوئی پہاڑ پر بھی اتار دیا ہوتا تو تم دیکھتے کہ وہ دب جاتا اور پھٹ جاتا. تو اسی لیے اے نبی کذالک لنثبت به فؤادک ورتلناه ترتیلا. تو یہ اب تنزیل ترتیل، اس کو فرق کو اور جو انزال اور تنزیل میں فرق ہے اسے نوٹ کیجئے. یہاں بھی فرمایا ونزلنا من السماء ماء مبارکا، مبارکا کثیر الخیر، جس میں خیر ہو. اگر طوفانی بارش ہے تو وہ مبارک نہیں ہے، لیکن اگر وہ بارش ہے کہ جس سے فصلیں اپجیں اور رویدگی ہو تو وہ مبارک ہے. اسی طریقے سے یہ قرآن مبارک ہے، کلام مبارک ہے، آیت مبارکہ ہے، سورت مبارکہ ہم کہتے ہیں، آیت مبارکہ کہتے ہیں. کیوں کہتے ہیں؟ یہ در حقیقت کثیر الخیر ہے جو انسان کے اندر سے اس کے اپنے فطرت کے اندر جو ہیرے جواہرات اللہ تعالیٰ نے ودیت کیے ہوئے ہیں انہیں نکال کر باہر لاتا ہے. فَأَنبَتْنَا بِهِ جَنَّاتٍ وَحَبَّ الْحَصِيدِ. اب اس پانی کے ذریعے سے ہم نے اگا دیے، کیا اگائے؟ جنات، باغات، وَحَبَّ الْحَصِيدِ، اور وہ اجناس جس کی فصلیں کٹ جاتی ہیں. حب یہ تو دانے کو کہتے ہیں، اور یہ دانے پنجابی میں بھی آپ دانوں سے مراد کیا لیں گے؟ وہی گندم ہوگا یا کچھ اور چیز جو کہ اجناس کی نوعیت کی ہے جسے آپ کھاتے ہیں. اب اس میں فرق کیا ہے؟ دیکھیے، باغ اس شے کو کہتے ہیں کہ جس کے درخت لگے رہتے ہیں، پھل توڑا جاتا ہے سال بسال، درخت جو کٹو رہتا ہے. کھیتی وہ ہے جس میں پوری کھیتی کٹ جاتی ہے. تو اس میں حب الحسید، حسید کہتے ہیں کٹی ہوئی شے، حساد کہتے ہیں کاٹنے کو، کھیتی کاٹنے کو. اسی لیے آئے نا آتو حقہ یوم حسادہ، جب تم جس دن کھیتی کاٹو اس کا حق اسی دن ادا کر دو، عشر اسی دن نکالنا ہوگا، اسی دن نصف عشر، چاہے عشر ہے یا نصف عشر ہے، جس دن تم اپنی فصل جو ہے وہ اپنے کھیت سے لاؤ اسی دن نکال دو، اس میں تاخیر نہ کرو. آتو حقہ یوم حسادہ، حساد سے حسید بنا، یعنی جو کھیتی کٹ گئی اس کے دانے، حب الحسید وہ اجناس کہ جس کی فصلیں کاٹ لی جاتی ہیں، اور وہ باغات جن سے کہ تم میوے اتار لیتے ہو. یہ سب ہم نے اس پانی کی بدولت نکالے نا، کہاں سے آ گئے؟ سب کچھ اس زمین میں تھا، اس زمین میں جو کچھ تھا اسے پانی نے نکالا ہے. صرف اسی طریقے سے سب کچھ تمہارے اندر ہے. میں نے وہ شعر جو آپ کو سنایا، فارسی کا شعر ہے، اور مجھے جو یعنی عزیز ترین اشعار ہیں ان میں سے ہے یہ، حضرت بیدل کا رحمت اللہ علیہ. جو لوگ نہیں جانتے وہ جان لیں کہ یہ ایک صوفی شاعر ہیں، اور یہ اورنگزیب عالمگیر کے زمانے میں تھے، ہندوستان ہی کی شخصیت ہیں، مرزا عبد القادر بیدل، اور ان کا لوہا غالب نے مانا ہے. طرز بیدل میں ریختہ لکھنا، اسد اللہ خان قیامت ہے. یعنی بیدل کے انداز میں اردو کے اندر اشعار کہہ دینا بڑی قیامت ہے، بہت مشکل ہے، آسان کام نہیں. تو وہ ہیں یہ بیدل. حضرت اورنگزیب عالمگیر کو ان سے بڑی عقیدت تھی، ان کے بعض اشعار کو وہ ہمیشہ گنگناتے رہتے تھے. چنانچہ ایک شعر جو ہے وہ ایسا ہے کہ آپ میں سے ہر شخص بھی یاد کر لے، اور اسے کبھی اللہ تعالیٰ توفیق دے اپنی خلوتوں میں، تنہائیوں میں گنگنائے. ہرس قانے نیست بے دل ورنہ درکار حیات، آنچ ما درکار داریم اکثرش درکار نیست. اے بے دل، یہ انسان کی ہرس ہے جو قناعت نہیں کرنے دیتی. ورنہ واقعہ یہ ہے کہ یہ زندگی گزارنے کے لیے ہم نے جن جن چیزوں کو ضروری سمجھ لیا ہے، ان کی اکثریت جو ہے وہ ضروری نہیں ہے. یہ خامخواہ کی اضافی چیزیں جن کو ہم نے نیسیسٹیز آف لائف شمار کر لیا، یہ صرف ہمارے کچھ سٹیٹس سمبلز ہیں جن کو ہم جمع کر کے بیٹھ جاتے ہیں ڈرائنگ روم میں، یہ شے نہ ہو، یہ شے نہ ہو، حالانکہ ان میں سے کسی چیز کی ضرورت نہیں، زندگی ان کے بغیر گزر سکتی ہے. ہرس قانی نیست بے دل ورنہ درکار حیات، آنچ ما درکار داریم اکثرش درکار نیست. حقیقت میں ان میں سے اکثر جو ہے وہ ضروریات زندگی میں سے نہیں. یہ انہی بیدل کا شعر ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ ستم است گر ہوا ست کشد کہ بے سیر سر و سمندرا. یہ بڑے ستم کی بات ہے کہ تمہاری خواہش تمہیں آمادہ کرتی ہے جاؤ اور سر و سمن کی سیر کرو، چمن میں جاؤ، کہیں سن لیا فلاں ایک جو ہے یہاں پر اچھا پارک بن گیا، اب لے کر بچوں کو جا رہے ہیں اس کو دیکھنے کے لیے. فرمایا تجھے اونچا کم نہ دمی دئی، تو خود جو ہے
تو بہترین پھول ہے اللہ کا کھلایا ہوا، تو سب سے حسین غنچہ ہے اللہ کا، تجھے غنچہ کم نہ دمی دئی در دل کشا، اپنے دل کا دروازہ کبھی کھولو، بچمن درا، اور اس کے اندر جو چمن ہے کبھی اس کی سیر کرو۔ تو در حقیقت یہ جو پہلا راستہ ہے، اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، یہ اعلیٰ تر راستہ ہے، یہ بلند تر راستہ ہے۔ جن کی وہاں تک رسائی نہ ہو ان کے لیے یہ پھر دوسرا راستہ ہے کہ کھولا زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ۔ تو فرمایا ہم نے اس کے ذریعے سے یہ سب کچھ پیدا کر دیا، والنخل باسقات لہا، اور ہم نے وہ کھجوریں، کھجور کے درخت وہ بنائے، وہ بھی اسی پانی سے، اسی زمین سے نکال دیے۔ باسقات کے دو ترجمے کیے گئے ہیں، طویل، چونکہ تمام درختوں میں یہ درخت جو ہے بہت اونچا ہے، اور باسقات کا ایک ترجمہ کیا گیا ہے حاملہ، یعنی گابھن، جیسے اونٹنی گابھن یا آپ کی بھینس گابھن ہو گئی، اسی طریقے سے جب اس کا گابھا کہلاتا ہے، وہ جب اس میں پھل آنے لگتا ہے تو وہ جو ہے گویا کہ اب وہ گابھن درخت ہے، اس کے اندر اب اس کا پھل جو ہے وہ پرورش پا چکا ہے اور ظاہر ہونے والا ہے۔ تو فرمایا یہ دونوں معنی جو ہے اس لفظ کے ہیں۔ وَالنَّخْلَ بَاسِقَاتٍ لَهَا، یہ طویل القامت کھجور کے درخت، یا یہ کہ وہ کہ جو اب فصل دینے کے لیے گویا کہ بالکل تیار ہے، جیسے آپ کی بھینس اب اگر بالکل آ گئی ہے آخری دنوں پر تو آپ منتظر رہتے ہیں کہ کب بھی آ جائے، اور کب اس سے اب ہمارے ہاں دودھ کی نہریں بھی بہیں اور مکھن بھی ہو اور چھاچھ بھی ہو اور سب کچھ ہو۔ اسی طریقے سے آپ اس کاشتکار کا تصور کیجئے جو امید میں ہے کہ اب اس کا پھل آنے والا ہے اس درخت پر۔ باسقات لہا طلع نزید، اس کے خوشے ہوتے تہ بر تہ، منزود کا لفظ بھی قرآن میں آیا ہے اور نزید بھی، یہاں چونکہ وہی چل رہا ہے حفیظ عجیب، تو یہاں منزود نہیں آئے گا، یہاں نزید آئے گا، یہاں حسید آئے گا، محسود نہیں آئے گا، وہ اصل میں قوافی کا اور ایک ردم کا معاملہ ہے۔ طلع نزید، اس کا جو خوشا ہے وہ تہ بر تہ کے اوپر دوسری کھجور، جیسے کہ کس نے بھر دی موتیوں سے خوشے گندم کی جیب۔ اقبال نے بھی بہت اعلیٰ اشعار کہے ہیں، کون ہے وہ جس نے گندم کے اس خوشے کے اندر کیسے کیسے دانے جو ہے کس طریقے سے ٹکا دیے ہیں۔ کبھی انار کا آپ نے اگر کھولا اور دیکھا ہو، کس نے یہ موتی جڑے ہیں یہاں پر، کس خوبصورتی سے جڑے ہیں، انسان حیران رہ جاتا ہے اس کی صناعی پر، اس کی قدرت پر، اس کی بو قلبونی، اس کی رنگا رنگی، اس کے اندر جو بھی آپ کو تفاوت نظر آتا ہے، طرح طرح کے رنگا رنگ میوے ہم نے پیدا کیے۔ اب یہاں آیت آئی وہی جو جس طریقے سے تبصرتم و ذکرا لکل عبد منیب، یہاں آپ کیا فرمایا، رزقا للعباد، یہ سب کچھ ہم نے، یہ کیوں ہم نے یہ کیا ہے، کیوں پیدا کیا یہ ساری، اگر چہ لفظ محنت یا مشقت اللہ کے لیے اس کی شایان شان نہیں ہے، لیکن سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، یہ سارا کھکھیڑ ہم نے کس لیے کیا، رزقا للعباد، اپنے بندوں کے لیے رزق پیدا کیا۔ اب جو رازق ہے سوچو اس کی طرف سے کوئی ذمہ داری بھی عائد ہوگی کہ نہیں، جو پالن ہار ہے اس کا کوئی حق ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، جو آپ کا مربی ہے کبھی وہ سرزنش بھی کرتا ہے کہ نہیں کرتا، کبھی وہ ڈانٹتا ہے کہ نہیں ڈانٹتا۔ تو تم سوچو کہ جواب دہی جو کسی کے زیر تربیت ہو، جو کسی کے ہاں پل رہا ہو، اس کا ایک رسپانسبلٹی، اکاؤنٹیبلٹی کا تعلق قائم ہو جاتا ہے مربی اور رازق کے ساتھ۔ یہی معاملہ ہے آخرت اور کس شے کا نام ہے، تمہارا وہ رازق، تمہارا وہ پالنہار، تمہارا وہ پروردگار تم سے ذرا حساب لے گا، ان نعمتوں کا حساب دینا پڑے گا، وہ اس کی جواب دہی کرنی پڑے گی۔ وہ جو ایک حدیث میں آیا ہے کہ لن تزول قدم ابن آدم، ابن آدم کے دونوں قدم ہل نہیں سکیں گے اپنے مقام سے جبکہ وہ اس محاسبے کے کٹہرے میں کھڑا ہوگا، حتی یسأل عن خمس، یہاں تک کہ پانچ باتوں کا پورا پورا حساب اس سے لے لیا جائے۔ عن عمر ہی فیما افلا، عمر کا حساب 270 برس گزار کے آئے ہو وہ کہاں گوائے، وہ عن شباب ہی فیما افلا، خاص طور پر وہ جوانی کا جو دور تھا، امنگوں کا دور، قوت کا دور، ولولوں کا دور، وہ کہاں گلائی۔ اور تیسرے اور چوتھا سوال، وہاں مال ہی من عین اکتسبہ وفیما انفقہ، مال کا حساب دو، پیسے پیسے کا، کہاں سے کمایا تھا، حلال سے کہ حرام سے، خرچ کہاں کیا تھا، جائز میں کہ ناجائز میں، وعما عبلا فیما علما، اور ذرا حساب دو جو علم حاصل کیا اس میں عمل کتنا کیا۔ پانچ حساب لیے جائیں گے، یہ اللہ کی ربوبیت کا تقاضا ہے کہ وہ حساب لے،
یہ ہے دلیل ربوبیت۔ اب اس کے ساتھ ہی جوڑ کر یہ قرآن کا خاص اسلوب ہے، مضمون کا ایک سیاق ہے، ایک طرف تو خاص رخ ہے اس کا، ساتھ ہی اس کا ایک آف شوٹ کہہ لیں، بائی پروڈکٹ کہہ لیں، لیکن اس خوبصورتی سے لاتا ہے قرآن کہ خود بخود انسان اسے قبول کر لیتا ہے۔ اب یہاں اصل میں تو دلیل ربوبیت تھی، ساتھ ایک واحیینا بہی بلدتم میتا کذالک الخروج، اور ہم نے اس پانی کے ذریعے سے مردہ زمین کو زندہ کر دیا کہ نہیں، اسی طرح تمہیں نکال لیں گے۔ غور کیا آپ نے، ایک مشاہدہ ہے انسان کا کہ زمین مردہ پڑی ہوتی ہے، بے آب و گیا، زندگی کے کوئی آثار نہیں، جہاں کوئی ہریاول نہ ہو وہاں پرندہ کیا لینے آئے گا، جہاں حشرات الارض بھی نہیں ہوگے، وہ حشرات الارض ہوتے ہیں، پرندے آ کے ان کو چنتے ہیں، اگر کوئی بھی نہیں ہے تو زندگی کے کوئی آثار آپ کو نظر نہیں آئیں گے، بالکل ویران ایسا منظر ہے کہ جس میں زندگی کے کوئی آثار ہیں نہیں، کوئی حرکت نہیں، کہیں کوئی یعنی کسی درجے میں زندگی کے کوئی مظاہر موجود نہیں۔ بارش ہوئی، اب آپ دیکھتے ہیں کہ سبزہ ہے، ہریاول ہے، اب حشرات الارض بھی ہیں، کیڑے مکوڑے بھی ہیں، پرندے بھی آ گئے ہیں، یہ ساری زندگی ہی زندگی۔ مجھے جب بھی یہ مضمون آتا ہے تو جگر کا وہ شعر یاد آ جاتا ہے کہ رگوں میں بھی کبھی صہبا ہی صہبا رقص کرتی تھی، مگر اب زندگی ہی زندگی ہے معجزن ساقی۔ یہ ان کا ساقی نامہ ہے جبکہ توبہ کر چکے تھے شراب نوشی سے، اس کے بعد جو پاکیزہ ساقی نامہ انہوں نے کہا ہے وہ یہ ہے۔ اور اس کا آخری شعر تو مجھے بہت ہی پسند ہے، نہ لا وشواس دل میں جو ہے تیرے دیکھنے والے، سرے مقتل بھی دیکھیں گے چمن اندر چمن ساقی۔ انسان پہ جب یہ ایمان کی رمق پیدا ہو جائے تو پھر وہ موت سے نہیں ڈرتا، بلکہ یہ کہ وہاں اسے، بلکہ جگر ہی کہ اس دور کی شاعری جو بڑی پاکیزہ شاعری ہے، اسی دور کا یہ شعر بھی ہے کہ جو حق کی خاطر جیتے ہیں مرنے سے کہیں ڈرتے ہیں جگر، جب وقت شہادت آتا ہے دل سینوں میں رقصاں ہوتے ہیں۔ تو یہ ہے ان کی وہ آخری دور کی شاعری، تو اسی میں وہ مصرع جو ہے کہ مگر اب زندگی ہی زندگی ہے معجزن ساقی۔ پہلے بالکل ایک مردنی چھائی ہوئی تھی، ایک موت کا سا منظر تھا، ویرانی تھی، بارش ہوئی، ہریاول، چہل پہل، حرکت برکت، زندگی کے مظاہر آثار۔ تو تم ہر سال دیکھتے ہو کہ یہ ہوتا ہے اور تمہیں اس میں تعجب ہے کہ تم مر جاؤ گے اور مٹی میں مٹی ہو کر مل جاؤ گے تو تمہیں نکال لیا جائے گا۔ واحیینا بہی بلدتم میتا، ہم تمہاری نگاہوں کے سامنے مردہ زمین کو زندہ کرتے ہیں، ہر سال کرتے ہیں، سال میں دو بار کرتے ہیں، کہیں کہیں آپ کھیتوں میں تین تین فصلیں لے جاتے ہیں، تین مرتبہ یہ سائیکل ریپیٹ ہو رہی ہے، کھیتی کٹ جاتی ہے، فصل آپ اٹھا لیتے ہیں، کیا منظر ہوتا ہے وہاں، ایک ویرانی ہے، دشت کو دیکھ کے گھر یاد آیا، کوئی ویرانی سی ویرانی ہے، اور پھر وہی فصل جب لہلہا رہی ہوتی ہے چند مہینوں کے بعد، وہاں زندگی ہی زندگی ہے معجزن ساقی، یہ تمہاری نگاہوں کے سامنے، جو خالق یہ کر رہا ہے اس کے لیے یہ کیسے ناممکن ہو گیا کہ وہ تمہیں مرنے کے بعد، جبکہ زمین اب دیکھیے بڑی مناسبت ہے، تم بھی زمین ہی میں جاؤ گے، نہ جاؤ گے کہاں، یہی زمین تمہیں محفوظ رکھے گی، اسی میں تم دفن ہوگے، مٹی ہو جاؤ، جائے گی مٹی کہاں، اسی زمین میں رہے گی، جیسے اس میں سے ہم کھیتی ابار لیتے ہیں ایسے تمہیں نکال لیں۔ کذالک الخروج، اب اس کے بعد ہے جس کو کہتے ہیں تاریخی دلیل، ہسٹوریکل ایک آرگیومنٹ، وہ کیا ہے؟ اب یہ چونکہ ابتدائی مکیات ہیں، ان میں سابق اقوام کا ذکر آپ دیکھیں گے دو تین آیتوں کے اندر پورا سمیٹ لیا گیا، اور اس میں ترتیب زمانی بھی نہیں ہے، ترتیب زمانی جو ہے وہ آپ کو ملے گی مثلا سورہ اعراف، طویل ترین سورت ہے، اس کے اندر ملے گی، 24 رکوع ہیں، حضرت نوح کا ذکر، پھر حضرت ہود، پھر حضرت صالح، پھر حضرت لوط، پھر حضرت شعیب، پھر حضرت موسیٰ، یہ ترتیب زمانی ہے۔ یہ چھ اقوام وہ ہیں قرآن مجید میں جن کا بار بار ذکر آتا ہے کہ ان کی طرف اللہ نے رسول بھیجے، انہوں نے یہی انذار کیا، اسی طرح خبردار کیا، اسی طرح آنکھیں کھولنے کی کوشش کی، لیکن کچھ لوگ جو ہیں وہ آنکھیں بند کیے رہنے پر مصر رہے، فسق و فجور پر پوری ڈھٹائی کے ساتھ وہ گامزن رہے، نتیجہ یہ ہوا کہ قومیں ہلاک کر دی گئیں۔ اچھا، اس سے یہ بھی نہ سمجھیے کہ یہی چھ قومیں ہیں جو ہلاک کی گئیں، دنیا میں ہر گوشے میں رسول آئے ہیں لیکن قرآن مجید میں ان کا ذکر نہیں ہے۔ وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ، اے نبی، ایسے بھی رسول ہیں جن کا کہ ہم نے آپ کو حال بتایا ہے، سنایا ہے،
اور ایسے بھی بہت سے ہیں جن کا حال ہم نے آپ کو نہیں سنایا. اصول یہ جان لیجئے کہ صرف ان اقوام کا قرآن میں ذکر ہے جن سے اہل عرب واقف تھے. باقیوں کا ذکر کرنا چاہے معنی دار ہے. پہلے انہیں جغرافیہ پڑھایا جاتا, تاریخ پڑھائی جاتی, پھر بتایا جاتا چین میں بھی ہم نے کسی کو بھیجا تھا, اور ہم نے روم میں بھی بھیجا تھا, اور ہم نے سری لنکا میں بھی بھیجا تھا. اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. جب اصل شے ہے ہدایت, ہدایت کے لیے انہی کا ذکر کافی ہے. اگر تو کسی کو ہدایت کی طلب ہے تو وہ ایک ہی واقعے سے عبرت حاصل کر لیتا ہے, اگر عبرت پذیری کا مادہ موجود ہے. اور جس کی آنکھیں بند ہو چکی ہیں اس کے سامنے لاکھ عبرت کی باتیں آ جائیں, وہ ان سے اثر پذیر نہیں ہوگا. اس اعتبار سے قرآن صرف ان کا حوالہ دیتا ہے. یہ در حقیقت عرب ہی کے اطراف و اکناف کی یہ اقوام ہیں, قوم نوح, قوم سمود, عاد, قوم تبع, اسی طریقے سے یہ جو جن کا ذکر یہاں آ رہا ہے. کذبت قبلہم قوم نوح, جھٹلایا تھا ان سے پہلے نوح کی قوم نے, واصحاب الرس سے اور کنویں والوں نے. اس کے بارے میں ہمارے پاس کوئی مرفوع روایت موجود نہیں ہے کہ ان سے مراد کون ہے. تو مختلف مفسرین نے مختلف قصے ذکر کیے ہیں لیکن حتمی اور یقینی طور پر معلوم نہیں ہے. ایک رائے یہ ہے کہ سمود کی قوم جب تباہ ہو گئی, جن کی طرف حضرت صالح علیہ السلام مبعوث کیے گئے تھے, تو جو اہل ایمان ان کے بعد وہاں بچ گئے تھے, کچھ عرصے کے بعد ان کے اندر بھی جب زوال آ گیا تو پھر انہوں نے اللہ کے ایک نبی کو ایک کنویں کے اندر بند کر دیا تھا, قید کر دیا تھا, جیسے قریش نے حضور کو شعب بنی ہاشم کے اندر قید کر دیا تھا, اسی طریقے سے جیسے کہ حضرت یوسف قید خانے میں ڈالے گئے تھے. تو وہ لوگ جو ہے چونکہ ایک اندھے کنویں میں, انہوں نے حضرت یوسف کو بھی تو اندھے کنویں میں ہی پھینکا گیا تھا, ان کے بھائیوں نے تو وہیں پھینکا تھا, تو ان کو کہا گیا اصحاب الرس. لیکن بہرحال جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے اس کے بارے میں حتمی اور یقینی معلوم نہیں. جھٹلایا ان سے پہلے نوح کی قوم نے اور کنویں والوں نے اور سمود نے. سمود یہ وہ قوم ہے کہ جو جزیرہ نمائے عرب کے شمال مغربی کونے میں, وہ جو مدائن صالح کہلاتی ہے وہ علاقہ ہے, اور وہاں حضرت صالح علیہ السلام ان کی طرف بھیجے گئے. وعاد, قوم عاد وہ ہے جن کی طرف حضرت ہود بھیجے گئے. یہ عرب کا جو اس وقت خوفناک ترین جو صحرا ہے, احقاف جسے کہا جاتا ہے, یہ جنوبی ایک پٹی ہے اصل میں کہ جو یمن سے چلی گئی حضرموت تک, اتنا خوفناک ہے, کہتے ہیں ایسی یعنی فائن ریت ہے اس کی, اتنی باریک کہ کوئی چیز اس کے اوپر ٹکتی نہیں ہے, جو چیز بھی جائے گی وہ اندر دھستی چلی جاتی ہے. اس قدر خوفناک وہ علاقہ ہے, وہاں کوئی جانے کا نام نہیں لیتا. یہ علاقہ ہے کہ جس میں قوم عاد آباد تھی اور بڑا اس کا تمدن تھا, لیکن عذاب الہی چونکہ وہاں آیا تو جیسے پومپیائی کا حشر ہوا یا جیسے اور شہروں کے تھیڑ کہیں کہیں نظر آتے ہیں, ٹیلے ہیں, کہ معلوم ہوتا ہے کبھی یہاں بستی تھی اور اب جو ہے وہ ریت کا ایک ٹیلہ ہے, اس کے سوا کچھ نہیں. کھدائی کرتے ہیں تو اندر سے برتن نکلتے ہیں اور گھروں کا سامان نکلتا ہے. ہمارے ضلع حصار میں جہاں میرا بچپن گزرا ہے, ان کو ہم تھیڑ کہتے تھے اور یہ بے شمار تھے. حصار شہر میں موجود تھا, پھر اگروہا ایک 12 میل کے فاصلے پر, بے شمار تھیڑ تھے وہاں پر. اور وہاں یہی ہوتا تھا, بچے جاتے تھے کھیلنے کے لیے, کہیں کسی کو کوئی چیز مل گئی, کبھی ذرا کھدائی کی تو نیچے سے ہنڈیاں نکل آئیں. معلوم ہوتا ہے کہ کوئی بستی تھی جس کے اوپر کہ جیسے پومپیائی کے اوپر آگ برسی ہے اور ریت برسی ہے اور وہ اس میں دفن ہو گئی اسی طرح. اس کے علاوہ سرسا ایک مقام ہے, یہ وہ مقامات ہیں ہانسی اور سرسا وغیرہ, جن کا کہ ابن بطوطہ کے سفر نامے میں ذکر ہے, بہت قدیم یہ بستیاں ہیں. تو وہاں بھی بڑے تھیڑ تھے وہ علاقہ. اصل میں اسی مرتبہ میں جب گیا انڈیا تو کچھ مجھے میرے ذہن میں بھی کچھ سوالات تھے, تو اتفاقاً مجھے یہ معلوم ہوا کہ آج کل اس علاقے کی بھارت میں بڑی تحقیق ہو رہی ہے, اور ایک ایکسپیڈیشن ہے جو امبالے سے شروع ہو کر, ان کا جو ایک خیال ہے کہ ایک دریا ہوتا تھا سرسوتی, یہ ان کی جو کتابیں ہیں مذہبی کتابیں, ان میں سرسوتی جسے ہم سرسوتی کہہ دیتے ہیں, اصل میں سرسوتی اس کا تلفظ ہے, یہ بڑا مقدس دریا تھا. یہ گنگا ونگا کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں تھی. ہندوستان کا جو اینشنٹ سیکرڈ ریور ہے وہ سرسوتی ہے. اب وہ کہیں نہیں ہے دنیا میں, اس کی تحقیق کر رہے ہیں کہ وہ کہاں تھی یہ سرسوتی. اور اب جو ماڈرن ویو ہے وہ یہ ہے کہ یہ جہاں پہ ستلج اور جمنا تقریباً اوپر شمال میں جا کر مل جاتے ہیں, وہاں سے ہی وہ دریا بھی نکلتا تھا, اور امبالا سے ہو کر اور پھر یہ حصار کا علاقہ اور پھر بیکانیر کا یہ جو سخت, اور ہو سکتا ہے کہ یہ جو ہمارا چولستان کا علاقہ ہے یہ اسی کا بیڈ ہو, اور پھر یہ جا کر گجرات میں گرتا تھا. تو ایک ایکسپیڈیشن چلی تھی امبالا سے اور گجرات تک, وہ یعنی بحیرہ عرب تک, کہ ان تمام مقامات کو دیکھتے جائیں, اور یہ سارے تھیڑ جن کو میں گنوا رہا ہوں وہ اسی راستے میں.
تو یہ ہے اصل میں وہ علاقہ، اور یہ بھی معلوم ہوتا ہے کوئی اللہ کا رسول بھیجا گیا ہوگا یہاں، اور جب قوم نے انکار کیا تو یہاں پر اللہ کا عذاب آیا جس کے آثار وہ یہاں پر موجود ہیں۔ تو اسی طریقے سے یہ قوم عاد کا معاملہ ہے، وعادوں وفرعون واخوان لوط، اور قوم عاد اور فرعون، فرعون سے مراد یہاں آل فرعون ہے، واخوان لوط اور لوط کے بھائی۔ بھائی کس معنی میں کہا گیا ہے؟ بڑا پیارا قول ہے اس میں کہ چونکہ حضرت لوط علیہ السلام نے شادی کر لی تھی اس قوم نے، یہ دو بستیاں ہیں صدوم اور عمورہ کی بستیاں، دو شہر تھے بڑے آباد، بڑے گنجان، بڑے خوشحال، لیکن اس قوم کے اندر شرک کے علاوہ وہ ایک برائی جو اب مشہور ہو گئی ہے، عمل قوم لوط۔ تو یہ لواطت، یہ لفظ استعمال ہمیں نہیں کرنا چاہیے، لوط تو حضرت لوط کا نام ہے، اس کے حوالے سے اتنی بری شے کو منسوب کرنا یہ بہت بڑی جسارت ہے، اور بہت تو یعنی ایک اللہ کے جلیل القدر نبی اور پیغمبر کی شان میں گستاخی ہے۔ تو کہا بھی جائے تو اسے عمل قوم لوط کہا جائے کہ لوط کی قوم کا عمل، لیکن لواطت کا لفظ استعمال کر دینا تو در حقیقت شخصا لوط کے ساتھ اس فعل کا یا اس لفظ کا تعلق ہو جاتا ہے، جو بہت بڑی غلط حرکت ہے جو ہم لوگ کرتے ہیں بے سمجھے بوجھے۔ بہرحال ان پر پھر اللہ کا عذاب آیا ہے، اس قوم میں انہوں نے شادی کر لی تھی اور وہی ان کی بیوی تھی جس نے غداری کی ہے ان سے اور خیانت کی، اور وہ پھر رہ گئی تھی اپنی قوم ہی کے ساتھ، ہلاک ہوئی اور عذاب اس پر بھی نازل ہوا۔ قرآن مجید میں اس کا بار بار ذکر آتا ہے۔ یہ میں عرض کر چکا ہوں شروع میں حرف قاف کا جب ذکر کر رہا تھا کہ یہ اخوان و لوط صرف ایک مرتبہ آیا ہے قرآن میں، ورنہ قوم لوط آیا ہے۔ یہاں پہ کیوں آیا ہے؟ اس میں وہ رشاد خلیفہ کی بات میں عرض کر چکا ہوں کہ یہاں جو ہے اس نے مجھے خاصا اپیل کیا ہے کہ کم سے کم اس مقام پر اس کی دلیل بڑی وزنی ہے، اس لیے کہ اگر یہاں قوم کا لفظ آتا، قاف ایک اور استعمال ہو جاتا، وہ 58 قاف ہو جاتے اس سورہ مبارکہ میں، اور وہ 19 کا ملٹیپل نہ رہتا۔ یہ بڑی ایک کنوینسنگ سی شہادت ہے۔ افعینا بالخلق الاول، اب دیکھیے پھر ایک اذعانی دلیل آ رہی ہے۔ یہ دلیل کیا تھی؟ یہ تاریخی دلیل تھی کہ جتنی قوموں نے آخرت کا انکار کیا اور رسولوں کا انکار کیا، ان کا حشر تمہیں معلوم ہے، جانتے ہو کہ نہیں کیا ہوا قوم نوح کے ساتھ؟ اب ان کے قصے، ان کے اشعار میں، ان کے خطبات میں ان کا ذکر ہوتا تھا، یہ واقف تھے، لہذا تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں، اشارہ کافی ہے، جیسے آسمان کو دکھا دیا بس۔ وَأَصْحَابُ الْأَيْكَةِ وَقَوْمُ تُبَّعَ، اور بن والے، یہ بن والے اصل میں حضرت شعیب کی قوم جو ہے ان کے لیے لفظ آتا ہے، مدین ان کے لیے بن، چونکہ بہت سرسرد و شاداب علاقہ تھا اور جنگلات تھے وہاں پر، نیچرل جنگلات۔ تو اصحاب الایکۃ و قوم تبع، تبع جو ہے یہ اصل میں لقب تھا یمن کے بادشاہوں کا، جیسے مصر کے بادشاہ فرعون، فرعون کسی ایک شخص کا نام نہیں تھا بلکہ وہ تو ایک ڈائنیسٹی ہے، فراعنہ، تو فرعون ہر ایک فرعون ہے اس میں سے۔ اسی طریقے سے نمرود جو ہے یہ بھی کوئی نام نہیں ہے، یہ بھی ایک لقب ہے، جیسے کسرا کوئی نام نہیں ہے، جیسے قیصر کوئی نام نہیں ہے۔ اب قیصر، قیصر روم، وہ ایک کے بعد دوسرا، اسی طریقے سے یہ تبابعہ کہلاتے ہیں، فراعنہ کے وزن پر تبع اس کا واحد ہے، یہ یمن کا بادشاہ تھا۔ تو ان کا قوموں کا ذکر کیا ہے، کل کذب الرسل فحق وعید، ان سب نے جھٹلایا رسولوں کو تو مستحق ہو گئے وعدے کے، وعدہ نہیں وعید کے۔ وعدہ اور وعید میں فرق یہ ہے، دونوں ایک ہی، اس کا اصل حروف اصلی ایک ہی ہے۔ وعدہ کسی اچھی بات کے وعدے کے لیے آتا ہے، وعید کسی دھمکی کے لیے آتا ہے، دونوں کا تعلق تو مستقبل سے ہی ہے، اگر یہ کرو گے تو یہ اجر ملے گا، یہ وعدہ ہے، اگر یہ نہیں کرو گے یا اگر غلط حرکت کرو گے تو یہ سزا ملے گی، یہ وعید ہے۔ تو عذاب کی وعید، یہ دو عذابوں کی وعیدیں تمام رسول ہمیشہ دیتے آئے کہ اگر تم اس راستے پر نہیں آؤ گے جو ہم تمہارے سامنے رکھ رہے ہیں، تو ایک تو عذاب آخرت کا ہے، جہنم میں جھونک دیے جاؤ گے، ایک وعید تو یہ ہے، اور ایک وعید یہ ہے کہ دنیا میں بھی تم پر عذاب آئے گا، اس لیے کہ اللہ رسولوں کو بھیجنے کے بعد پھر مزید رعایت نہیں دیتا تھا، رسول آ جائیں اور حق مبرہن ہو جائے، بالکل حق ان کے سامنے واضح ہو کر آ جائے، اب بھی اگر قبول نہیں کر رہے تو اس کا مطلب یہ کہ ان میں قبولیت کا مادہ رہا ہی نہیں، ان کے غلاف اتنے مضبوط ہو گئے ہیں کہ اب کسی طریقے سے ان کے دلوں کے ان غلافوں کو ہٹانا ممکن ہی نہیں۔ تو گویا کہ اب یہ اس کوڑے کرکٹ کے ڈھیر کے مانند ہے کہ جس کو جمع کر کے آگ دکھا دی جاتی ہے، اس لیے کہ وہ اب ہر شرف انسانیت سے محروم ہو چکے ہیں۔ تو یہ دو وعیدیں ہوتی تھی ہر رسول کی،
ایک آخرت سے متعلق عذاب جہنم، ایک دنیا میں عذاب استیصال، عذاب ہلاکت۔ تو حق کا وعید، حق کا یہاں ترجمہ ہم کریں گے مستحق ہو گئے، مستحق وہی اصل حروف وہی ہے، ہا قاف قاف۔ اور حق وہ شے ہے جو واجب ہو جائے، حق وہ شے ہے جو حقیقی اور واقعی ہو، تو یہ مختلف اس کے معنی ہے۔ فحق کا وعید، تو وہ ہماری وعید کے مستحق ہو گئے۔ افعینا بالخلق الاول، تو کیا ہم عاجز آ چکے ہیں پہلی مرتبہ کے بنانے سے، یا کیا ہم عاجز رہے پہلی مرتبہ کے بنانے سے؟ اب یہ دونوں ترجمے اس کے ہوں گے، یعنی یہ کہ پہلی مرتبہ کا بنانا تمہارے سامنے ہے، یہ ساری کائنات ہم نے بنائی کہ نہیں بنائی، کیا ہم عاجز رہے، کیا ہماری اس صناعی میں کوئی نقص نظر آیا، کیا کہیں کوئی کوتاہی کی نشاندہی کر سکتے ہو، کہیں کوئی غلطی بتا سکتے ہو؟ تو ہم عاجز تو نہیں ہے نا، ہم تو بلا قادرون، قادرین علی ان نسوی بنانا، ہم تو قادر ہیں۔ یہ کائنات کا ذرہ ذرہ کس بات کی گواہی دے رہا ہے، ہمارے عجز کی گواہی دے رہا ہے یا ہماری قدرت کی گواہی دے رہا ہے؟ اب اسی میں لطیف معنی پیدا ہو گئے، جب اتنی بڑی وسیع اور اس کائنات سے ہم عاجز نہیں آئے، ہم نے اس کو بنا دیا، تمہاری نگاہوں کے سامنے ہے، تو کیا اب ہم عاجز آ گئے ہیں؟ افعینا بالخلق الاول، سورہ قیامہ بھی اسی قسم کے سوال پر ختم ہوتی ہے، کیا وہ ہستی، الیس ذالک بقادر علی یحیی الموتا، کیا وہ ہستی اس پر قادر نہ ہوگی کہ وہ مردے کو زندہ کر دے؟ عدم محض سے کسی شے کو پیدا کرنا زیادہ مشکل ہے، یا کچھ اجزاء منتشر ہو گئے ان کو جمع کر کے کھڑا کر دینا مشکل ہے؟ پہلے ہم نے عدم محض سے پیدا کیا، اب تو پھر بھی تم بھی مانتے ہو کہ اجزاء کہیں نہ کہیں ہوں گے، اب تو ان کو صرف جمع ہی کرنا ہے، پہلے تو تم معدوم محض تھے اور ہم نے تمہیں پیدا کیا۔ اسی طریقے سے کسی بھی کام کا پہلے مرتبہ کرنا مشکل ہوتا ہے یا دوسری مرتبہ کرنا مشکل ہوتا ہے؟ غور کیجئے، ہر شخص جانے گا کہ پہلی مرتبہ کسی کام کا کرنا مشکل ہے، دوسری مرتبہ تو آسان ہو گیا، ایک مرتبہ آدمی کر چکا، لہذا دوسری مرتبہ اس کا اعادہ جس کو کہتے ہیں وہ تو آسان ہے، مشکل نہیں ہوتا۔ یہ دلائل ہیں، بڑے فطری دلائل، یہ منطقی دلائل نہیں ہے، یہ دلائل ہے کہ جن کو انسان کا دل قبول کرتا ہے کہ ہاں بات صحیح ہے، اور دل قبول کر رہا ہوتا ہے چاہے کسی ابو جہل کی گردن انکار میں ہل رہی ہو، لیکن دل اس کا اس وقت مان رہا ہوتا ہے کہ بات صحیح ہے۔ اسی لیے وہ کفر اور تکذیب، یہ دو مرحلے میں نے علیحدہ علیحدہ آپ کو بتائے۔ افعینا بالخلق الاول بل ہم فی لبس من خلق جدید، ہم تو عاجز نہیں آئے ہیں، البتہ ان کو التباس ہو گیا ہے، یہ گھپلے میں پڑ گئے ہیں، ان کو جو ہے ایک خلجان لاحق ہو گیا ہے۔ لبسا لباس کہتے ہیں جو ہمارے جسم کو ڈھانپ لے، اسی طریقے سے ہر وہ شے جو آپ کے شعور کو ڈھانپ لے وہ گویا کہ آپ کا معنوی لباس بن گیا۔ ان کے شعور، ان کے فہم، ان کے ضمیر، ان کے دل پر غلاف پڑ گئے ہیں، یہ بات ہے، ورنہ یہ کہ ذرا سوچیں تو یہ دو اور دو چار کی طرح کی بات ہے کہ جس نے یہ سب کچھ بنایا وہ اب بھی بنانے پر قادر ہے، جس نے پہلی مرتبہ بنایا وہ دوسری مرتبہ بلکہ زیادہ آسان طور سے اس کو بنا سکتا ہے۔ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ، یہ جو اب رکوع شروع ہو رہا ہے یہ ذرا غامض اور عمیق رکوع ہے، اور اس میں بعض مضامین بڑے مشکل ہیں جن کے بارے میں کوئی حتمی رائے تاحال میں بھی قائم نہیں کر پایا ہوں، بہرحال جہاں تک بھی اب تک رسائی ہوئی ہے وہ آپ کے سامنے بھی رکھ رہا ہوں۔ پہلی آیت، وہ تو پھر وہی اذعانی دلیل، وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ، ہم نے ہی انسان کو بنایا، پیدا کیا۔ اب اس سے نتیجہ کیا نکالا؟ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُ، ہم خوب جانتے ہیں جو کچھ کے وسوسہ اندازی کرتا ہے اس کا نفس۔ دیکھیے اس کو سورہ ملک میں ایک بڑے عجیب انداز میں فرمایا، اَفَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقْ، أَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقْ، کیا وہی نہ جانے گا جس نے بنایا؟ غور کیجئے، جس نے گھڑی بنائی، گھڑی کا کوئی پرزا اس کی نگاہ سے اوجھل ہو سکتا؟ جس نے بنائی وہ تو جانتا ہے چھوٹے سے چھوٹا پرزا کہاں ہے، کیسے ہے، کس طرح کا ہے، کیسے کام کرتا ہے۔ خالق تو وہی ہوگا جو اس کی ہر چھوٹی سی چھوٹی چیز سے بھی واقف ہے اور جانتا ہے۔ الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر، کیا وہ نہ جانے گا جس نے بنایا؟ نہیں، وہ تو لطیف ہے، انتہائی باریک بین ہے، وہ تو ہر شے کا جاننے والا ہے۔ بالکل یہی بات، وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ، ہم نے بنایا انسان کو، وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ، اور جو کچھ اس کا نفس وسوسہ اندازی کرتا ہے۔ اب نوٹ کیجئے گا، یہ وسوسہ کا لفظ قرآن مجید میں
یا تو شیطان یا شیاطین کے لیے آتا ہے، الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس، اور یا خود اس نفس انسانی کے لیے آ رہا ہے۔ یہ دونوں چیزیں در حقیقت ایک قبیل کی ہیں کہ ہمارے اپنے اندر بھی ایک شیطان ہے اور وہ نفس ہے ہمارا، اور ہمارے اپنے اندر ایک ملکوتی قوت بھی ہے، وہ روح ہے جو اللہ نے پھونکی ہے۔ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي، تو ایک ملکوتی قوت بھی ہے خیر کی طرف کھینچنے والی، بھلائی کی طرف راغب کرنے والی، اور ایک شیطانی قوت بھی ہے بغاوت اور سرکشی اور شر کی طرف لے جانے والی۔ اسی طرح خارج میں قوتیں ہیں خیر اور شر کی، شیاطین جن و انس ہیں جو شر کی طرف بلاتے ہیں، اور وہ لوگ داعیان خیر، داعیان نیکی کے، بھلائی کے، انبیاء ہیں، اللہ تعالیٰ کے اولیاء ہیں، نیک لوگ ہیں، مبلغین حق ہیں، داعیان حق ہیں، پھر ملائکہ ہیں جو انسانوں کی پشت پناہی کرتے ہیں، جو ان کو تھپکی دیتے ہیں اگر وہ کوئی نیک کام کرتے ہیں، ان کی ہمت بندھاتے ہیں، ان کے قدموں کو جماتے ہیں صراط مستقیم پر اور مشکلات کے مواقع پر۔ تو یہ ساری قوت جو ہے جو موجود ہے، اب ایک وسوسہ شر کا اندر سے کرتا ہے ہمارا اپنا نفس، ایک وسوسہ وہ ہے جو اس کی تائید میں شیطان کرتا ہے مزید اس آگ کو بھڑکانے کے لیے، لیکن آگ ہمارے اندر ہے، شیطان صرف پھونک مارتا ہے۔ جیسے کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ جب تک تو انسان ذکر کرتا رہتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ اس کے دل میں موجود رہتا ہے، ذکر کے معنی ہے استحضار اللہ فی القلب، تو شیطان دور رہتا ہے، لیکن جیسے ہی انسان کا دل اللہ کی یاد سے غافل ہوا یا خالی ہوا، اب خالی کے لیے وہ آپ کو یاد ہوگا کہ خالی دکان جو ہے، خانہ خالی دیوراگیرت، کہ دیو جو ہے اس میں آگے قبضہ جمائے گا، جن اس کے اوپر قابض ہو جائے گا خالی مکان میں۔ عربی میں کہتے ہیں کہ راس البتال دکان الشیطان، ایک بیکار آدمی کا دماغ جو ہے وہ شیطان کی دکان بن جاتا ہے، اس کی ورک شاپ ہے۔ تو اب یہ خالی دل جو ہے یہ کس کا ہے؟ تو حضور فرماتے ہیں شیطان اپنی تھوتنی لا کر ٹکا دیتا اور پھوکے مارنی شروع کر دیتا ہے۔ جب ذکر کرتا ہے انسان، ذکر سے مراد صرف وہ نہیں ہے کہ لفظاً آپ ذکر کر رہے ہو، واقعتاً دل میں ذکر ہو، اللہ کا استحضار قلب میں ہو گیا ہو، تو وہ بھاگتا ہے بری طریقے سے۔ تو وہ شیطان کی وسوسہ اندازی ہے، اور یہاں اس وسوسے کو منسوب کیا خود نفس کی طرف، اس لیے کہ شیطان کا وسوسہ بھی اصل میں مؤثر اگر ہوتا ہے تو وہ نفس کے تھرو ہوتا ہے، ورنہ شیطان کو کوئی قدرت اور اختیار اللہ نے انسان پر عطا نہیں فرمایا۔ میں چونکہ طے کر چکا ہوں کہ درس جو ہے وہ ہمارا پورے ڈیڑھ گھنٹے ہی کا ہوا کرے گا، تو چونکہ تلاوت کا بھی کچھ حصہ تھا تو میں اس ڈیڑھ گھنٹے کے اندر ہی ان دونوں چیزوں کو ختم کر رہا ہوں۔ یہ اگلا رکوع جو ہے یہ بہت اہم، بہت مشکل رکوع ہے، قرآن مجید کے مشکلات میں سے ہے، تو میں اگر اس وقت روا روی میں کچھ زیادہ اور کرنے کی کوشش بھی کروں گا کور تو اس کا حق ادا نہیں ہوگا۔ انشاءاللہ اب اگلے ہفتے کے روز ہم اس دوسرے رکوع کا مطالعہ کریں گے۔ بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و الذکر الحکیم۔ یہ اوراق واپس جمع کرا دیجئے، ابھی